بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي هدانا لهذا والصلاة والسلام على خاتم النبيين والمرسلين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد وقال عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله لم ينزل داء إلا أنزل له شفاء فتداو أما بعد تمام تعریفیں اس اللہ عز و جل کے لئے لائق و زیبا ہے جو تمام جہانوں کا بنانے والا اور اسے پالنے والا ہے اور درود و سلام اس کے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر الحمدللہ ہم اس 10 روزہ دعوتی اور اصلاحی کانفرنس کے جو ہے 9th نشست جو ہے 9th سیشن میں جمع ہوئے اور انشاءاللہ عزیز جس طرح سے آپ کے سامنے اعلان کیا گیا تھا کہ میں آپ کے سامنے جو ہے بیماری اور اسلام اس عنوان کے تحت کچھ باتیں رکھنے کی کوشش کروں گا یہ عنوان بہرحال اس کی کیا غرض ہے کیوں اس کی ضرورت محسوس ہوئی یہ بات بالکل مشہور اور معروف ہے یہ بات ہم سب جانتے ہیں کہ جب بھی ہم دیکھتے ہیں سماج میں بیماریاں ایک ایسی چیز ہے جس سے کوئی انسان ایکسیپشنل اور مستثنا نہیں ہے کوئی انسان یہ نہیں کہہ سکتا کہ جو ہے وہ بیمار نہیں ہوتا اسے بیماری نہیں ہوئی وہ کبھی بیمار نہ ہوا یا اگر نہ ہوا ہے تو مستقبل میں آنے والے فیوچر میں وہ جو ہے بیمار نہیں ہوں گا تو بیماریاں ایسی چیز ہیں جو انسان سے ایسی لگی ہے کہ جیسی زندگی ہے ویسی بیماریاں ہیں انسان پیدا ہوا تو بیماریاں پیدا ہوا تو انفیکشنز پیدا ہوا تو فلاں مسائل پیدا ہوا تو فلاں اور بیماریاں مطلب انسانی سماج انسانی زندگی سے بالکل بہت گہرائی سے لگی ہوئی اس سے مستثنا اس سے ایکسیپشنل اس سے بچ کر کسی کو چارہ انسان کو ہی نہیں کہ بیمار نہ ہو پھر چاہے یہ بیماریاں کتنی متشدد کتنی زیادہ سخت ہوں گی کتنی کم ہوں گی معمولی ہوں گی یا اور زیادہ تیز ہوں گی ایک الگ بات ہے لیکن جب بھی لوگ بیمار ہوتے ہیں تو یہ سمجھتے ہیں کہ شاید شریعت اسلامیہ نے اس معاملے میں کوئی خاص رہنمائی نہیں کی ہماری تو لہٰذا جب بیمار ہو جاتے ہیں تو اپنے طریقے سے من مانے ڈھنگ سے من چاہے ڈھنگ سے اپنی مرضی سے جو ہے لوگ علاج کرتے ہیں اس معاملے میں حرام اور حلال کی کوئی تمیز رکھی ہی نہیں جاتی ہے کہ کیا چیز حلال ہے کیا حرام ہے کیسی بیماریوں میں کیسا علاج کیا جائے کیا چیز استعمال ہو سکتی ہے کیا نہیں ہو سکتی کون سا طریقہ درست ہے کون سا غلط ہوں گا کیا چیز کھائی جائے کیا نہ کھائی جائے ہم سمجھتے ہیں شاید شریعت نے اس معاملے میں رہنمائی نہ کی اور پھر شریعت کو ایک طرف رکھ دیتے ہیں کہتے ہیں ہاں یہ تو دین ہے اسلام ہے ٹھیک ہے نماز روزہ ٹھیک ہے لیکن ابھی ہم بیمار ہیں تو لہٰذا اس میں شریعت کا کوئی حل چونکہ نہیں ہے وہ الٹرنیٹ ڈھونڈتے ہیں اس سے ہٹ کر کچھ ڈھونڈتے ہیں پھر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کتاب و سنت کو چھوڑ کر شریعت کو چھوڑ کر قرآن حدیث کو چھوڑ کر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے بتائے طریقے کو چھوڑ کر من مانی کرتے ہیں مثال کے طور پر کوئی تعویذ لٹکا لیتا ہے یہ سمجھتا ہے کہ اس سے شاید شفا ہو جائے اس لیے کہ فلاں کسی نے کہہ دیا کہ بیئر پینے سے جو ہے پتھری نکل جاتی تو ان کو لگا کہ اب علاج چکی ہے شریعت اس میں کوئی رہنمائی تو کرتی نہیں لہٰذا آپ شراب پینا شروع کر دو کچھ لوگوں کو دیکھا گیا کہ وہ گانجا اور افیم پیتے ہیں اس لیے کہ انہیں لگتا ہے کہ فلاں مرض کا کوئی علاج نہیں ہے شریعت نے اس میں رہنمائی نہیں کی لہٰذا ہم یہ کر لیں اور پتہ نہیں کیا کیا لوگ اس میں کرتے ہیں بنا حلال اور حرام کی تمیز رکھے بنا جانے کہ یہ چیز جو استعمال کی جا رہی ہے شریعت نے اس کو سینکشن کیا نہیں کیا حلال جانا نہیں جانا اس کو حرام تو نہیں قرار دیا اور اس معاملے میں جب کوئی کہتا بھائی حرام ہے حلال تو کہتے دیکھو ہم بیمار ہیں ہماری تکلیف ہم کو معلوم ہے آپ ذرا خاموش بیٹھ جائے تو اچھا ہے اس معاملے میں ہمیں کرنے دی جو ہم کر رہے ہیں اگر مجھے اس سے سکون ملتا ہے تو میں اسی کو اختیار کرتا ہوں جیسا بہت سے لوگوں کو مرغی کا مسئلہ ہوتا ہے تو دن بھر گانے سنتے رہتے ہیں کار میں بیٹھے گانا لگا دیا موبائل ہینڈ سیٹ میں گانا لگا دیا گھر کے اندر گانا لگا دیا اس لیے کہ ان کو لگتا ہے سکون اس کے بغیر حاصل نہیں ہوں گا جبکہ شریعت نے واضح طور سے بتایا کہ حرام چیزوں سے علاج نہیں ہو سکتا ہے تو ہم یہ سمجھتے ہیں جب بیمار ہو جاتے ہیں کہ شاید اب شریعت میں اس کی کوئی رہنمائی نہیں لہٰذا منمانی کی جائے اب جو چاہے کرو جیسے چاہے علاج کرو حرام حلال کی کوئی تمیز نہیں چاہے میوزک کا اس میں استعمال ہو چاہے ناچنا گانا اس میں پڑے چاہے شراب پینا پڑے یا کوئی اور کام کرنا پڑے سب کرو اس لیے کہ اس معاملے میں ہم جو ہے لاوارث جیسے یا بنا سرپرستی کے چھوڑ دیے گئے اب بہرحال معاملہ ہم کر سکتے ہیں
اسی لیے اس عنوان کو ہم نے خاص طور سے انتخاب کیا کہ اسلام کیسے رہنمائی کرتا بیماری کے تعلق سے, بیماری اور اسلام کہ ان دونوں کا تعلق ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ساری انسانیت کے لیے آئے تھے اور آپ نے تمام ان شعبوں کے اوپر جو ہے رہنمائی کی, مسلمانوں کی اور انسانوں کی, جو شعبے انسانوں کو جو باتیں ان کے جو ہے درپیش آتی ہے. یہ کیسے ہو سکتا ہے جو شریعت اتنی باریک باریک باتوں کو بیان کرے, وہ اتنا بڑا ایک شعبہ انسانی زندگی کا بیماری اس کو چھوڑ دے اور ہماری رہنمائی نہ کرے. بلکہ شریعت نے رہنمائی کی, بہت زبردست رہنمائی کی, بہت گہرائی سے رہنمائی کی, بہت اچھے ڈھنگ سے رہنمائی کی. یہ ہماری بدنصیبی ہے کہ اس چیز کو ہم جاننے کی نہ کبھی کوشش کرتے ہیں, نہ اس پر ہم نے کبھی عمل کیا, اور ہماری ان کوتاہیوں کو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ شریعت نے اس معاملے ہماری رہنمائی نہیں کی. یاد رکھیے, اس کو جاننے کی ضرورت ہے. جب آپ شریعت کو پڑھیں گے, یہ شریعت ایسے ایسے شعبوں میں, ایسی ایسی جگہوں پر رہنمائی کرتی ہے جہاں ہم توقع بھی نہیں کرتے کہ یہاں شاید رہنمائی ہوئی. مثال کے طور پر ایک انسان اپنی ازدواجی زندگی, میاں بیوی کے رشتے کیسے قائم رکھے, شریعت نے یہاں بھی رہنمائی کی. کچھ لوگ سمجھیں گے یہ تو بےحائی ہے, یہ بےحائی نہیں, یاد رکھیے یہ طریقہ زندگی ہے. اگر وہاں رہنمائی نہ کرتا تو پھر انسان تو منمانے ڈھنگ سے اختیار کرتا اور انسان انسان نہیں جانور بن جاتا. تو اس جگہ بھی شریعت نے رہنمائی کی, جس جگہ کے اندر جو ہے عموماً لوگ جو ہے شرمائیں گے کہنے کے لیے, اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کہ سب سے باحیا شخصیت تھی وہ باتیں بھی بتائی حیا کے باوجود, تاکہ آنے والی نسلوں کو اس مسئلے میں بھی رہنمائی ہو. تو وہ دین اور شریعت اور وہ نبی کیسے لوگوں کو اس معاملے میں رہنمائی نہ کرے کہ بیماری کا کیا معاملہ ہے, بیماری میں اسلام کیا معاملہ دیتا ہے, بیمار کے ساتھ کیا سلوک ہو, کن چیزوں سے علاج کیا جائے, کون سی چیزیں حلال ہیں, کون سی چیزیں حرام ہیں, کن چیزوں کی تاکید کی گئی, صحت کی حفاظت کس طرح کی جائے, صحت کی اہمیت کیا ہے, بیمار ہو جائے تو کیا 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 جائے, بیماری بڑھ جائے تو کیا کیا ہے, بیمار پرسی کے لیے کیا کیا جائے, اگر مرض الموت اتنا اس کا مرض بڑھ گیا کہ موت کی قریب ہے تو موت کے قریب کیا کیا جائے, اگر مرنے لگے تو مرتے وقت کیا کیا جائے, اور اگر مر جائے تو مرنے کے بعد کیا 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 جائے. یہ تمام رہنمائی شریعت نے کی ہے, مکمل طور سے ہمارے بیماری سے لے کر علاج سے لے کر شفا یا غیر شفا کی حالت لے کر اور پھر موت اور پھر بالکل موت کے بعد کے تمام معاملات بتائے. میں انشاءاللہ عزیز آپ کو بیماری کے تعلق سے حلال و حرام چند باتیں, وہ چیزیں جن سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج کیا, اور وہ چند رہنمائی کی بیمار سے کیسے بیمار پرسی کرے, بیماری کا مومن کو کیا فائدہ ہوتا ہے, یہ تمام باتیں آج آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. میں نے آپ کے سامنے جو ہے سورہ بنی اسرائیل سورہ نمبر 17 اس کی آیت نمبر 82 تلاوت کی. اللہ فرماتا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ, کہ ہم نے جو قرآن کو نازل کیا اس کے اندر جو ہے مومنوں کے لیے شفا اور رحمت ہیں, وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا, اور ظالموں کو اس کے میں خسارے کے علاوہ, ظالموں کو اس سے نقصان کے علاوہ کچھ نہیں ملتا. مطلب یہ پتہ چلا کہ اللہ رب العزت نے جو قرآن نازل کیا اس میں شفا ہے, یاد رکھی, اور شفا جسمانی شفا, نفسیاتی یا روحانی جس کو ہم کہتے ہیں, دونوں ہی شفا قرآن میں ہے. ایک آدمی جس پہ کوئی جن حاوی ہو یا مریض ہو کسی بیماری کا, ذہنی اعتبار سے آپ قرآن پڑھیے, آپ دیکھیں گے اس کو سکون و اطمینان ملتا ہے. تو یہ روحانی شفا بھی ہے, اسی طرح جسمانی شفا بھی ہے. بہت ساری بیماریوں میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو پڑھنے کی تاکید کی. قرآن کے فضائل میں یہ تمام باتیں بہرحال آ سکتی ہیں, آپ فضائل قرآن کے عنوان پر یہ باتیں جو ہے پڑھ سکتے ہیں, تحقیق کر سکتے ہیں. بہرحال آئیے, تو اللہ نے فرمایا کہ ہم نے اس قرآن کو نازل کیا جس کے اندر مومنوں کے لیے شفا ہے اور رحمت ہے, اور ظالموں کو اس کے اندر خسارہ ہے. ظالموں کے لیے تو قرآن نقصان ہے, اس لیے کہ وہ اس لیے کہ اللہ کی کتاب مان کر اس کو نہیں پڑھتے, ان کے لیے ہدایت نہیں ہے اس کے اندر, لہٰذا وہ خسارہ اٹھاتے ہیں, ورنہ مومنین کے لیے تو شفا ہے اور رحمت ہے اس قرآن کے اندر. اور اسی مقصد کے تحت اللہ نے اس کو نازل کیا, وَنُنَزِّلُ, ہم نے اس کو نازل کیا یہی مقصد کے تحت کہ مومنوں کو شفا اور رحمت اس سے حاصل ہو, اور ظالموں کو اس سے نقصان کے سوا اور کچھ حاصل نہیں ہوتا. یاد رکھیے, اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان سنن ابن ماجہ کی ایک حدیث میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ رب العزت نے ایسی کوئی بیماری نہیں جس کو نازل کیا. اس حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ بیماری اللہ کی طرف سے آتی ہے. رسول اللہ فرماتے ہیں ان اللہ لم ینزل, کہ ایسی کوئی بیماری نہیں ہے جس کو اللہ نے نازل کیا لیکن اس کی شفا, اس کی دوا بھی نازل کر دی, اس کا علاج بھی نازل کر دیا. شفان فتداؤ, تو لہٰذا تم دوا کرو, علاج کراؤ. تو یہاں اس حدیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وضاحت کر دی کہ ایسی کوئی بیماری نہیں ہے جس کو اللہ نے نازل کیا ہو. تو پتہ چلا بیماریاں آسمان سے آتی, اللہ بیماریاں دیتا ہے لوگوں کو لیکن اس کا علاج بھی اتارتا ہے ان بیماریوں کے ساتھ. فتداؤ, تو لہٰذا تم دوا کرو, علاج کرایا کرو. تو پتہ چلا علاج کرانا چاہیے, بیماریاں اللہ کی طرف سے, بیماریاں اللہ بہرحال مختلف کبھی سزا کے طور پر کبھی آزمائش کے طور پر لوگوں کو دیتا ہے, اور اس کے بعد ہمیں حکم یہ آیا اس کی دوا اللہ نے اتاری ہے, لہٰذا تم اس کے لیے دوا کرو, اس کے لیے علاج کرو.
تو اس حدیث میں ان لوگوں کے لیے بھی تاکید ہے جو سمجھتے ہیں کہ علاج کرانا درست نہیں, بس بیماری ہے تو بس توکل کرو اللہ پر, بھروسہ کرو اور بیماری کو سہتے رہو, بلکہ آپ علاج کرا سکتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دوا کرو, علاج کرواؤ بیماری کا. ٹھیک, اسی طرح ہم دیکھتے ہیں بیماری جو ہوتی ہے یہ صحت کا الٹ ہوتی ہے. انسانی جسم کی جو کیفیات ہوتی ہیں جس پہ انسان جیتا ہے جو سماج میں, وہ دو ہی کیفیات ہوتی ہیں, ایک صحت مندی کی اور ایک بیماری والی کیفیت. اب یہ ہو سکتا ہے کہ صحت مند ایک انسان مکمل ہو یا بیمار ہو, اور بیمار چاہے کچھ فیصد ہو یا کچھ زیادہ ہو یا کچھ زیادہ ہو. مختلف بیماریاں ہوتی ہیں, جیسے مثال کے طور پہ انسانی جلد پہ کچھ ہو جائے بیماری ہے, لیکن انسان اس سے بہت زیادہ پریشان نہیں ہوتا, ایک زندگی گزار سکتا ہے. کبھی جسم کے کسی ایک اعضاء میں بیماری ہوتی ہے جس سے اس کو تکلیف ہوتی ہے, کبھی پورے جسم میں اس کو بیماری ہوتی ہے, یا کبھی جو ہوتا ہے کہ اس کا جسم اور جو ہے تمام اعضاء کے اندر بیماریاں ہوتی ہیں, مختلف بہرحالی چیزیں ہوتی ہیں. تو اس چیز کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ اللہ کے رسول نے علاج کرانے کا حکم دیا. ٹھیک, ہمیں جو ہے علاج کرانے کا حکم دیا, اور بیماریاں جو ہے یہ صحت کا, یاد رکھیے, الٹ ہے, بیماریاں صحت کا الٹ ہوتی ہیں. تو اس چیز کو ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک انسان یا تو صحت مند ہوں گا یا تو بیمار ہوں گا, اس سے ہٹ کر کوئی تیسری اس کی حالت نہیں ہوتی, یا صحت مند اور بیماری کے بیچ میں تھوڑا زیادہ بیمار, یا کچھ صحت اور کچھ بیماری, یہ بہرحال ہو سکتا ہے, یاد رکھیں. تو ہمیں اس بات کو سمجھنے کی بہرحال یہ ضرورت ہے کہ انسانی سماج میں ہماری جو زندگیاں ہوتی ہیں اس کی دو ہی حالت, یا تو صحت مند یا تو انسان بیمار ہوتا ہے. اسی طرح صحت جو ہے یہ ایک بہت عظیم نعمت ہے اللہ رب العزت کی, یاد رکھیں, صحت ایک عظیم نعمت ہے, اس لیے کہ اس کے تعلق سے بار بار نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا ہے. تو صحت کو ہم غنیمت جانیں, اس عظیم نعمت کا ہم جو ہے زبردست فائدہ اٹھائیں. آئیے, صحت کتنی عظیم نعمت اور دولت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, صحیح مسلم کی روایت, آپ نے فرمایا, قوی مومن بہتر ہے اس مومن, اور اللہ کے نزدیک زیادہ محبوب ہے بنسبت اس کے جو کمزور مومن ہیں. قوی مومن جو جسمانی اعتبار سے طاقتور مومن ہے, اللہ کے نزدیک زیادہ محبوب ہے بنسبت اس کے جو کمزور مومن ہے, حالانکہ خیر دونوں میں ہے, خیر دونوں مومن میں, اس لیے کہ دونوں ایمان والے, لیکن جو طاقتور ایمان والا ہے وہ اللہ کے نزدیک بہتر ہے. سوال یہ ہے, طاقتور ایمان والا اللہ کے نزدیک کیوں بہتر ہے؟ اس لیے بہتر ہے اللہ کے نزدیک ایک طاقتور, اس لیے کہ جب اس میں طاقت ہوتی ہے جسمانی اعتبار سے, تو وہ ڈٹ کر نوافل ادا کرتا ہے, ڈٹ کر کماتا ہے, تو ڈٹ کر زکوٰۃ ادا کرتا ہے, اللہ کے گھر کا حج کر سکتا ہے, اس لیے کہ صحت ہو تو پھر حج کریں گا, بیمار آدمی کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے, اللہ کے گھر کے طواف اور عمرے کر سکتا ہے, اور بہت سارے فائدے, یاد رکھیے, ایسا شخص جو ہے اٹھا سکتا ہے. تو لہٰذا اس لیے فرمایا, ایک قوی مومن اللہ کے نزدیک زیادہ محبوب ہے بنسبت کمزور مومن کے, حالانکہ خیر دونوں میں ہے, اچھائی دونوں میں ہے, برے کوئی بھی نہیں ہے, لیکن طاقتور مومن, صحت مند مومن کو فوقیت حاصل ہے کمزور مومن پہ, یاد رکھیے. اسی طرح صحت کی اہمیت بتاتے ہوئے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, جامع ترمذی کی روایت ہے, اس حدیث کو اگر ہم سمجھ لیں تو انشاءاللہ عزیز بڑا فائدہ اٹھا سکتے ہیں اپنی صحت کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اور کہتے ہیں, اللہ کی دو نعمتیں ایسی ہیں جس کا بہت سے لوگ فائدہ نہیں اٹھاتے. کیا فرما رہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم؟ اللہ کی ایسی بہت ساری نعمتیں ہیں جن کا مومن فائدہ نہیں اٹھاتے. مطلب پتہ ہی چلا کہ اس کا فائدہ اٹھاؤ, اگر الگ انداز میں بلایا تو مانا ہی فائدہ اٹھاؤ. تو اللہ کی بالخصوص دو نعمتیں ایسی ہیں جس کا ہم لوگ جو ہے فائدہ کم اٹھاتے ہیں, نہیں اٹھاتے ہیں. اور فرمایا, پہلا الصحہ, صحت, صحت. دو چیزیں نعمتیں اللہ کی ایسی ہیں جس کا لوگ فائدہ نہیں اٹھاتے, اور خطاب ہم مسلمانوں سے, پہلا صحت, صحت کا فائدہ اٹھانا چاہیے, اس لیے کہ دوسری ایک روایت میں جامع ترمذی کی آپ نے فرمایا, صحت کا فائدہ اٹھا لو اس سے پہلے کہ بیماری آ جائے. تو صحت کا فائدہ نہیں اٹھاتے, آپ فرما رہے. دوسرا جو نعمت اللہ کی جس کو ہم ضائع کرتے ہیں وہ کیا ہے؟ آپ فرماتے ہیں, دوسرا والفراغ اور خالی وقت. یہ دو نعمت اللہ کی عظیم نعمت ہیں, ایک صحت اور خالی وقت. اور رسول اللہ فرماتے ہیں, ان دو کا مومن فائدہ نہیں اٹھاتے. اور واقعی میں بات کتنی سچ ہے کہ جب اللہ ہمیں صحت دیتا ہے تو ہم کوئی کام نہیں کرتے ہیں, جب بیماری آتی تو ذکر و اذکار, صدقات, نوافل, سب کا ہمیں جوش جاگ جاتا ہے. جب صحت تھی کیوں نہیں فائدہ اٹھایا؟ جب ذکر و اذکار کرتے, جب نمازیں پڑھتے, قیام کرتے, اہتمام کرتے, اس لیے کہ جب اللہ نے طاقت دی تھی. یا پھر جوانی تو چھوڑ دیتے ہیں, جوانی جب گزر جاتی ہے اور بڑھاپے میں پھر تمام اعمال کرنے کی کوشش کرتے جو جوانی کی عبادتیں تھیں. یقیناً شریعت یہ نہیں کہہ رہی کہ بڑھاپے کی عبادتیں قبول نہیں ہوتی, لیکن جوانی کی عبادتیں زیادہ مطلوب ہیں بڑھاپے کے مقابلے میں, اس لیے کہ یہاں انسان ینگ ہوتا ہے, اس میں جوش ہوتا ہے اور بہت سارے ایسے کام کر سکتا ہے جو عمر نہیں کر سکتا ہے وہ بڑھاپے کی عمر میں.
تو کہا دو ایسی نعمتیں ہیں جس کا انسان فائدہ نہیں اٹھاتے لوگ فائدہ نہیں اٹھاتے مسلمان نہیں اٹھا رہے ہیں ایک صحت اور دوسرا الفراغ اور خالی وقت کتنی صحیح بات کہی آج کتنا خالی وقت ہمارے نوجوانوں کے پاس ہے لیکن کیا اس کا استعمال ہو رہا ہے نہیں ہوتا ہے کہاں ہوتا ہے لوگ کہتے ہیں میں مصروف ہوں لیکن مصروفیت کیا ہے دو گھنٹے چار گھنٹے کہیں جا کے اور اس کے بعد خالی وقت بیٹھے ہیں کبھی کھا رہے ہیں کبھی کھیل رہے ہیں کبھی بیٹھ رہے ہیں کبھی چائے کی دکان پہ کبھی ہوکو پارلر کے اندر ہیں تو کبھی جم میں پڑے ہوئے تو کبھی سوئمنگ پول پہ خالی وقت گنوا رہے ہیں تو کبھی گھومنے پھرنے جا رہے ہیں گویا اگر ایک انسان پورا ایک مہینہ اپنا شیڈیول نکالے اپنا ٹائم ٹیبل بنائے تو دیکھیں اس کے اندر سے میں سمجھتا ہوں بمشکل ہر روز دو سے تین گھنٹے ایسے جو واقعی میں جینوئن یقینی طور سے وہ جو کچھ کام کرتا ہے باقی سب رکامہ ہوتا ہے خالی ہوتا ہے اور فالتو کاموں کو وہ کام سمجھتا ہے تو کتنی صحیح بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں دو نعمتیں ہم ضائع کرتے ہیں ایک صحت دوسرا خالی وقت تو صحت کا استعمال کر لیجئے اس سے پہلے بیماری آئے خالی وقت کا استعمال کر لیجئے اس سے پہلے کہ اللہ ایسی مصروفیت دے پھر آدمی خالی ترستا رہے کاش کہ یہ ٹائم ہوتا تو یہ کرتا کاش یہ وقت ہوتا تو یہ کام کرتا دو نعمتوں کا رسول اللہ فرماتے ہیں تو پتہ چلا صحت بڑی عظیم نعمت ہے تبھی کہا جا رہا ہے کہ ان دو نعمتوں کا لوگ فائدہ نہیں اٹھاتے ہیں اسی طرح جامع ترمذی کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بہرحال جو پہلی حدیث میں نے اس سے پہلے بیان کی وہ صحیح بخاری کی روایت تھی جامع ترمذی کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں اللہ کی نعمتوں میں سے جن کا سوال روز محشر سب سے پہلے ہونے والا ہے اللہ کی نعمتوں میں سے جس کا سوال قیامت کے روز آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے روز جو اللہ رب العزت کی نعمتیں ہیں جن کے تعلق سے سوال کیا جائیں گا اور سب سے پہلے جس کا سوال کیا جائیں گا آپ فرماتے ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ سب سے پہلے اس سے پوچھا جائیں گا کہ کیا میں نے صحت مند جسم نہ دیا تھا جو اللہ رب العزت بندوں سے سوال کریں گا اس میں سب سے پہلا سوال کیا ہونے والا رسول اللہ فرماتے ہیں وہ یہ ہوں گا کیا میں نے صحت مند جسم نہیں دیا تھا بتا آپ کیا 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 اس کا کیا جواب دیں گے اے اللہ صحت دی تھی تو میں نے تو منشیات میں نشوں میں تمباکو خوری کے اندر سگریٹ نوشی کے اندر جسم کو برباد کیا کھیل کود کے اندر وہ کام نہیں کر پایا یہ جواب دیں گے سوال ہونے والا ہے صحت دیا تھا جسم دیا تھا اچھا کیا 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 استعمال کیا کتنی نمازیں پڑھی کتنے نوافل کا اہتمام کیا مال و دولت دیا تھا اس کے ساتھ صحت دی تھی کتنے حج اور عمرے کیے تو نے کیسی اپنی صحت کو لگایا میری راہ میں کوئی کوشش کی مومنوں کی کبھی مدد کی مصیبت زداؤں کے لیے آگے بڑھا جو جسمانی قوت تھی اس کا استعمال کیا اس کے ساتھ مالی اثر سوال ہونے والا جسم دیا تھا کیا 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 جواب دیں گے ہم بلکہ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ پوچھیں گا میں نے جسم دیا تھا کس چیز میں اس کو برباد کیا تو نے اس جسم کو کہاں لگایا وہ جسم تو نے کہاں اس کو بوسیدہ کر کے آیا کیا جواب دیں گے ہم آج ہم دیکھتے ہیں کہ لوگ یا ہمارے نوجوان طبقہ جو ہے بوڑھے بوڑھے ہوتے جا رہے ہیں کام کام کر کر کے تھک گئے اور نوجوان سستی اور کاہلی کے اندر اتنے ہی زیادہ آگے بڑھے ہوئے کہ انسان گھر کا بوڑھا کام کر کر کے تھکا ہوا ہے اور نوجوان جو ہے بالکل آرام کر رہے ہیں ان کو کوئی فکر نہیں نہ گھر کی نہ کمانے کی نہ آگے چیزوں کی اللہ رب العزت کو یاد رکھیے اگر اللہ نے کتنا بھی دیا یہ جسم جو اچھا دیا ہے صحت مند قیامت کے روز سوال ہونے والا ہے کیا کیا پہلا سوال یہ ہونے والا ہے اچھا جسم دیا تھا یہ سوال ہوں گا اب اس کا مطلب یہ ہوا یہ سوال ہے تو جواب دینا پڑے گا کیا کیا اس کا کہاں لگایا وہ جسم کیسے استعمال کیا کیسے اس کو کمزور اور بوڑھا کیا تو ہمیں یہ اللہ کے سامنے جواب دینا ہوگا اللہ میں نے جو ہے تیری عبادتوں میں ریاضت میں اور دیگر علوم دین میں تیرے کام میں حلال روزی کمانے میں اپنے بیوی بچوں کی پرورش میں اس کو لگایا جواب دینا ہوگا اور ورنہ اگر کھیل کود میں فالتو کاموں میں سگریٹ بیڑی تمباکو میں چوراہوں پر بیٹھ کے کھانے اور پینے میں دیکھیے لوگ چوراہے پہ بیٹھے اور کھا رہے پی رہے دو دو چار چار گھنٹے روز برباد کرتے ہیں یہی وہ لوگ ہیں جن سے تلاوت قرآن کا سوال ہو تو کہتے وقت نہیں ہے یہی وہ لوگ ہیں جن سے دینی علم کا معاملہ کرے تو کہتے وقت نہیں ہے لیکن شام میں ہر روز کام سے آنے کے بعد یا تجارت ختم ہونے کے بعد گیارہ بارہ بجے تک ایک بجے تک دوستوں میں بیٹھ کر جو وقت برباد کرتے ہیں کیا روز قیامت اللہ پوچھیں گا نہیں جسم دیا تھا کیا کیا اللہ میں تو نکڑوں پہ بیٹھتا تھا میلے ٹھیلوں پر جاتا تھا اور چوراہوں پر بیٹھتا تھا اور دوستوں سے بات چیت کرتا تھا یہ جواب دیں گے اپنے رب کو کھیل کود میں نے ضائع کیا کھیل کود کی عمر ہوتی ہے کھیلنا چاہیے کچھ لوگ تو ایسے ہو جاتے ہیں کہ عمر پوری گزر گئی ان کو بچے ہو جاتے پھر بھی کھیلتے رہتے ہوں اس کا شوق ہے اس کا شوق ہے اور جب دینی کام کی بات کی جائے تو بھائی چھٹی نہیں ہوتی کیسے کریں کیوں جس دن چھٹی ہوتی اس دن کیا اس دن تو کھیلنا ضروری اور فرض ہے نا مجھ پر تو وہ دن تو چھوڑ دیجیے آپ سوال یہ اللہ رب العزت کو ہم کو جواب دینا ہے اچھا جسم دیا تھا کہاں لگا کر آیا اس جسم کا اس صحت کا کیا استعمال کیا ٹھیک تو صحت جو ہے ایک عظیم نعمت ہے اب جب یہ نعمت ہے تو ہر نعمت کی حفاظت کرنا پڑتی ہے یاد رکھیں اسی طرح صحت کی بھی حفاظت کرنا پڑے گی اور مومن کے لیے صحت کی حفاظت کرنا فرض ہے میرے اور آپ کے لیے اپنی صحت کی حفاظت کرنا فرض ہے گویا ہر وہ چیز جو صحت کے خلاف جاتی ہے اس کو ہم استعمال نہیں کر سکتے ہیں اور یہ بات کتنی درست ہے کہ ایک انسان اگر آپ میرے گھر آئے
اور میرے گھر آ کر تشریف رکھے اور میں آپ کو جو ہے رکابی کے اندر بسکٹس لا کر دوں اور کہوں کہ یہ بسکٹ کھانے سے ہو سکتا ہے آپ مر جائے یا یہ چائے میری پی لیجیے ہو سکتا ہے یہ چائے پی کر آپ کو کینسر ہو جائے ہو اور آپ کو لا کر کھانا کھلاؤں اچھا اچھا کھانا بریانی نانخلی اور کہوں یہ کھانا کھانے کے بعد ہو سکتا ہے آپ جو ہے کچھ دن کے بعد جو ہے گلے کے کینسر سے یا جو ہے منہ کے کینسر سے یا دانتوں کے کینسر سے یا جسم کے سڑنے سے آپ مر سکتے ہیں یہ نوش فرمائی تو کیا وہ چیز آپ کھائیں گے اس لیے کہ آپ کہیں گے صحت کی حفاظت فرض ہے لیکن یہ جاننے کے باوجود کہ صحت کی حفاظت فرض ہے ایسے کتنے لوگ ہیں کہ وہ پوڑیاں اور تمباکو اور سگریٹ پیتے ہیں جس پہ کھلا لکھا ہوا ہوتا ہے سگریٹ اسموکنگ از انجریس ٹو ہیلتھ اٹ مے کاز کینسر اور پوری تفصیلات آج کل کمپلسری وارننگ جو آتی ہیں بلکہ ایسی وارننگ جو اگر کوئی تمباکو کمپنی نہ لکھے تو اس پر فائن ہوتا ہے معلوم آپ کو اس پر فائن ہوتا ہے اس لیے کہ یہ ثابت ہے ایک دنیا کی مشہور اور معروف کمپنی مالبورو نے ایک مرتبہ یہ کیا کہ وہ اپنی سگریٹ کی ڈبی پر لکھتا نہیں تھا اشتہار اور اس نے کئی زمانے تک فروخت کی ایک خاتون کو اس سے کینسر ہوا وہ پیتی تھی اس لیے کہ اس پہ لکھا نہیں تھا اس کو لگا یہ سیف ہے کینسر سے اس نے اس کو پیا اس کو کچھ سالوں کے اندر کینسر ہوا اس نے اس پہ جو ہے اس کمپنی پہ جو ہے ایک کیس جو ہے ڈال دیا کہا کہ یہ کمپنی لکھا کیوں نہیں جب اس میں اتنی خطرناک چیزیں تھیں جس سے میں بیمار ہو سکتی ہوں کمپنی کو بہرحال اس سے کمپلائن کرنا پڑا وہ کیس جیتی اور اس کو 32 بلین ڈالر اس نے جو ہے اس کمپنی کو پے کرنا پڑے اس ایک اکیلی خاتون کو 32 بلین ڈالر کا کیس ٹھوکا تھا اس اور اس کو ملا پورا پیسہ اس لیے کہ انہوں نے کیوں نہیں چھاپا اپنے اس پر جبکہ معلوم تھا اس کو 3 سال میں کینسر ہو سگریٹ پینے اس کو لگا اس سے کینسر نہیں ہوتا اچھی برانڈ کی کمپنی ہے سگریٹ ہے یہاں لکھی ہوئی چیزیں ہیں کہ صحت کے خلاف ہے کینسر ہو سکتا ہے مر سکتے ہو ٹیوبروکلوسس ٹی بی ہو سکتا ہے تمہیں کچھ بھی ہو سکتا ہے لیکن اس کے باوجود بھی دیکھیے دھڑلے سے ہم پیے جا رہے ہیں صحت ایک نعمت ہے اس کی حفاظت مجھ پر آپ پر فرض ہے وہ بسکٹ میرے گھر کے آپ نہیں کھائیں گے جس کو میں کھلاتے ہوتے کہوں اسے کینسر ہو سکتا ہے اسے بیمار ہو سکتا ہے اسے ٹی بی ہو سکتا ہے پھر کیسے ہم وہ چیزوں کو استعمال کرتے ہیں اپنی نفس پہ حاوی ہونے دے جو اتنی نقصان دے اور صحت کی حفاظت فرض ہے تو یاد رکھیے اپنی صحت کی حفاظت اور دوسروں کی حفاظت ہم کو کرنا ہے یہ نہیں کہ ہم اپنی صحت کی حفاظت کریں دوسروں کو نقصان پہنچائیں یہ بات ان کے لیے بھی ہے جو لوگ اللہ کی جو نعمت صحت ہے اللہ دیتا ہے تو اس کو خراب کاموں میں استعمال کرتے ہیں اور بوسیدہ کرتے ہیں اس میں اور یہ نہیں دیکھتے کہ اس سے صحت کا کیا نقصان ہے یاد رکھیے صحت کی حفاظت فرض ہے اس لیے کہ اللہ کی دی گئی نعمت ہے اور اگر صحت نہ ہوئی تو کوئی عبادت آپ اور میں نہیں کر سکتے سوچیے مت کہ ہم کبھی عبادت کر پائیں گے زندگی بغیر صحت کی عبادت کیسے کریں گے بتائیے روزہ رکھنا ہے صحت نہیں ہے زکوٰۃ وہ دیں گا جو کمائیں گا بیمار کما نہیں سکتا ہے نماز پڑھنا ہے صحت نہیں فرض مشکل سے ہوتی ہے تو نوافل اور دیگر نمازیں کیا پڑھوں صحت ہر چیز کے لیے ضروری یاد رکھے گی ایک مومن کے لیے تو اور زیادہ اس کی اہمیت بڑھ جاتی ہے جو دنیا میں آیا ہی اللہ کی عبادت کے لیے اس کے لیے تو صحت بڑی افضل ہے تو صحت کی حفاظت میرے اور آپ کے لیے فرض ہے اس کو خامخواہ برباد اور ضائع ہم لوگ نہ کریں اسی طرح صحت کی حفاظت کے لیے شریعت نے اتنے احکامات جاری کیے مثال کے طور پر صحت کی حفاظت کرو طہارت کیا کرو طہارت کرنا مطلب وضو کرنا غسل کرنا پیشاب پیخانے کے لیے پانی کا استعمال کرنا یہ صحت کے لیے تو ہے تاکہ انسانی زندگی محفوظ ہے گندگی سے پاک گندگیوں سے بیماریاں آتی ہیں صحت کے لیے دیکھیں کتنا خیال رہا کہا طہارت کا حکم دیا اسی طرح جو ہے کھانے پینے میں حرام اور حلال کی تمیز بتائی کہ دیکھو یہ حلال ہی حرام ہے حرام چیزیں تمام صحت کے لیے نقصان دہ حلال چیزیں تمام فائدے مند ہیں تو کہا یہ حلال ہی حرام ہے تو دیکھیں یہاں بھی شریعت نے تاکید کی صحت کی حفاظت کے لیے اسی طرح جو ہے ایسے کاموں سے انسانی جسم کو روکا انسانوں کو روکا جو اس کے جسم کو ہلاک کر سکتے ہیں جیسے زنا اور دیگر اور ایسے کام جو غلط بدفعلی انسان شرمگاہ سے کر سکتا ہے کہا یہ تمام کام بہت خطرناک ہوتے ہیں آج انسانیت دیکھ رہی ہیں جن لوگوں نے جو ہے یہ سمجھا کہ یہ جو رشتے ہوتے ہیں یہ جو نکاح ہوتے ہیں سب فالتو چیزیں بس انسانی زندگی ایسی ایسا جانور ہوتا ہے بس گزارو جہاں چلا منہ مار دو جہاں چلا شمگاہ کا کسی کے ساتھ استعمال کر لو آج دیکھیں کتنی بدترین بیماریوں میں ملوث ہے کسی کو ایڈز ہے تو آج کل STDs جو ہوتے ہیں سیکچولی ٹرانسمیٹڈ ڈیسیزز کی بھرمار تو کہا زنا کے قریب نہ جانا دیکھیے صحت کی حفاظت کے لیے کہا نا زنا کرو گے تو اتنی گندی گندی بیماریوں میں ملوث ہو جاؤں گی تو صحت کی حفاظت کی اسی طرح اچھا کھانا کھانے کا حکم دیا کہ اچھا کھانا کھاؤ حلال اور طیب چیزیں کھاؤ اسی طرح جو ہے کثرت کرنے کا حکم دیا کہ صحت کو اچھا رکھو جس کے لیے کثرت ورزش کیا کرو اسی طرح کھیل کود کا بھی حکم دیا وہ کھیل کود جو انسانی جسم کو اور سماج کے لیے فائدے مند ہوتا ہے جیسا گھڑ سواری ہو سکتا ہے آرچری ہو سکتا ہے شوٹنگ ہو سکتا ہے جو انسانی نفس کو فائدہ دے کچھ اس میں جو ہے ایسے ہنر پیدا کرے جو فائدے مند ہے تیرنا سیکھے یہ سب اچھی چیزیں سائیکلنگ کرے رننگ سیکھے یہ سب انسانی تو کثرت کا حکم دیا کھیل کود کا حکم دیا اور بہت ساری ایسی دیگر احکامات سنائے تاکہ ایک مومن صحت مند رہے یاد رکھے صحت کا شریعت نے بڑا خیال رکھا اور اسی کے لیے حرام حلال اچھا اور برے کی تمیز رکھی یہاں مت جاؤ یہاں جاؤ یہ مت کرو یہ کرو یہ سب صحت کے لیے طہارت کرو طہارت لیا کرو یہ تمام چیزیں میری اور آپ کے صحت کے لیے شریعت نے کی صحیح مسلم کی ایک روایت آتی ہے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں کتنا دیکھیے اس امت کے صحت کا آپ نے خیال رکھا. اور رسول اللہ فرماتے ہیں یہ غائب کے علم میں سے آپ فرماتے اور کہتے ہیں برتن کو اور پانی کی جو تھیلیاں ہوتی تھیں اس زمانے میں چمڑے میں پانی بھرا جاتا تھا تو اس کو رات میں باندھ کر رکھا کرو, اس لیے کہ سال میں کوئی ایک دن ایسا ہوتا ہے کہ اللہ رب العزت آسمان سے بیماری نازل کرتا ہے اور وہ بیماری جو ہے آسمان سے اترتی ہے اور ایسی کسی کھلی چیز کو جب پاتی ہے جس کا ڈھکن رکھا نہ گیا ہو, کوئی کھانے کا برتن جس پہ ڈھکن نہ ہو اس کا منہ بند نہ ہو, یا کوئی پانی کا ایک برتن ہو جس کا منہ بند نہ ہو تو اس میں داخل ہو جاتی ہے. کیا فرمایا آپ نے؟ ابھی غائب کا معاملہ ہے. آپ یہ کہہ سکتے ہیں بیماری تو جراثیم پھیلاتے ہیں اور جراثیم تو کہیں بھی جا سکتے ہیں, یہ غائب کا اس لیے میں نے پہلے کہہ دیا. اللہ بیماری کو جب نازل کرتا ہے رسول اللہ فرماتے ہیں ہر روز اپنے برتنوں کو کھانے کی ڈھکا کرو اور پانی پینے کی چیزوں کو بند رکھا کرو, اس لیے کہ سال میں ایک دن ایسا ہوتا ہے جب اللہ آسمان سے بیماری کو نازل کرتا ہے اور وہ بیماری جو انسانوں میں آتی ہے اور ہر وہ کھلی چیز, کھلا برتن اور کھلا پانی کا جو حصہ ہوتا ہے اس میں داخل ہو جاتی ہے. تو کہا کھانے پینے کی چیزوں کو ڈھکا رکھو. ویسے بھی کھانے پینے کی چیزوں کو آپ ڈھکیں گے تو یہ بیماری سے تو آپ بچے ہی رہیں گے, ساتھ میں گندگیوں سے, مکھی مچھر سے, غلاظت سے, دھول مٹی سے اور پتہ نہیں کیا کیا, کتنے فائدے ہیں. تو آپ سال بھر ڈھکے رکھیں کہ تو ایک دن کب آئیں گا نہیں پتا ہے, تو گویا سال بھر ڈھکیں گے مطلب سال بھر اپنے کھانے اور پینے کی حفاظت کرو, کھلا مت چھوڑا کرو, گندگی مت داخل ہونے دو. دیکھیے کتنا جو ہے شریعت نے حفاظت کی صحت کی ایک مومن کر ایک مسلمان. اسی طرح بیماری جو ہوتی ہے وہ صحت کی الٹ ہوتی ہے. اب بیماری کیا ہے؟ بیماری کو ہم یوں کہہ سکتے ہیں, اس کی تعریف یوں دے سکتے ہیں کہ انسانی جسم میں کوئی اعضا میں تکلیف ہو یا کمی ہو یا بگاڑ آ جائے, پورے انسانی جسم میں یا کسی ایک اعضا میں کوئی تکلیف ہو یا بگاڑ آ جائے, یہ بیماری ہوتی ہے. انسانی جسم میں مطلب پورے شریر میں, پورے جسم میں یا کسی ایک اعضا میں, ہاتھ, پیر, سر, کان, ناک, منہ, گلا, انگلیاں, کچھ بھی ہو سکتا ہے, کسی ایک اعضا میں کوئی تکلیف ہو یا اس میں کوئی بیماری ہو اس چیز کو, یا اس میں کوئی بگاڑ آ جائے یا کمی آ جائے, اسے بیماری کہا جاتا ہے. سر درد ہو رہا ہے, بلڈ پریشر ہے, شوگر ہے, یہ پورے جسم کی بیماریاں خون کے اندر رہتی ہیں. ہاتھ میں تکلیف ہے, ہاتھ کھینچتا ہے, پیر میں فلاں ہیں, انگلیاں خراب ہو جا رہی ہے, فلاں ہوتا ہے, کان میں ٹیچ, تو یہ اعضا کی بیماریاں. تو کوئی بھی چاہے پورے جسم میں کوئی چیز ہو تکلیف دے یا جو ہے کسی اعضا میں, اسے بیماری کہا جاتا ہے, یاد رکھیں. اسی طرح بیماری جو ہوتی ہے یہ مومنوں کے لیے آزمائش ہوتی ہے, یاد رکھیں. بیماری مومنوں کے لیے آزمائش, اور اللہ رب العزت مومنوں کو کیوں آزماتا ہے؟ وہ اس لیے آزماتا ہے تاکہ جانے, جانچے, پرکھے کہ جب ہم دعویٰ کرتے ہیں ایمان کا تو کتنے سچے ہم دعوے میں, اور جب اللہ اس دعوے کے مطابق آزمائش کرتا ہے تو کتنے کھرے اس آزمائش میں اترتے ہیں. تو اللہ رب العزت مومنوں کو آزماتا ہے بیماری کے ذریعے. تو یاد رکھیے مسلم کی روایت ہے, صحیح مسلم اور مسند احمد کی, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مومن کا معاملہ بڑا عجیب ہے, جب اللہ اسے فراوانی دیتا ہے, خوشحالی دیتا ہے تو اللہ کا شکر بجا لاتا ہے, یہ اس کے لیے خیر ہے, ثواب کا باعث ہے, اور جب اللہ تنگ دستی دیتا ہے, مصیبت دیتا ہے, پریشانی دیتا ہے, بیماریاں دیتا ہے تو تب صبر کرتا ہے, یہ اس کے لیے خیر اور باعث کا معاملہ ہوتا ہے, اور یہ معاملہ سوائے مومن کے کسی اور کا نہیں ہوتا. مطلب مومن کے تمام معاملے خیر اور برکت والے ہیں کہ اگر اللہ نے فراوانی دی اللہ کا شکر ادا کرتا ہے, اس کا اجر پاتا ہے, اللہ نے تنگ دستی دی, مشکل دی, بیماری دی تو اس پر صبر کرتا ہے, اور ان دونوں کے اندر وہ جو ہے بدلہ پاتا ہے. اسی طرح سنن ابن ماجہ کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سب سے زیادہ جو لوگ انسانوں میں آزمائے جاتے ہیں, سب سے زیادہ جو لوگ انسانوں میں آزمائے جاتے ہیں وہ سب سے پہلے ہوتے ہیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام, یہ سب سے زیادہ آزمائے جاتے ہیں. دوسرا فرمایا علماء حق, یہ دوسرے نمبر پہ جو آزمائے جاتے ہیں. تیسرا فرمایا صالحین اس امت کے نیک لوگ, یہ تیسرے نمبر پہ آزمائے جاتے ہیں. اور فرمایا ان میں سے کچھ ایسے گزرے ہیں پچھلی قوموں میں, انبیاء, علماء حق اور صالحین, کہ جن کو ایسی بیماریاں اللہ نے دی کہ جن کے جسم میں کیڑے پڑ گئے, بیماری آزمائش ہے, ان کے جسم میں کیڑے پڑ گئے صالحین اور ان نیکوکاروں کے, اس حد تک بیمار ہوئے کہ اس بیماری میں ان کا انتقال ہو گیا. اسی طرح کچھ ایسے تھے اللہ نے ایسی غربت دی, اتنا غریب بنایا کہ سوائے ٹاٹ کے کپڑے, کھدر جو موٹے کپڑے ہوتے پہننے کے, ان کے پاس نصیب نہ تھا, اور آگے فرمایا پہننے کو کچھ نہ تھا سوائے ٹاٹ کا کپڑا, لیکن اس میں وہ اس سے زیادہ خوش تھے جتنا تم فراوانی اور خوشحالی میں خوش رہتے ہو. مطلب یہ انبیاء, یہ علماء حق اور یہ صالحین ان بیماریوں میں, ان پریشانیوں میں, ان غربت میں بھی اتنے خوش تھے, اتنے مطمئن تھے کہ جتنے ہم لوگ خوشحالی میں خوش نہیں ہوتے ہیں. اس لیے کہ یہ انبیاء, یہ علماء حق, یہ صالحین جانتے ہیں کہ یہ آزمائش اللہ کی طرف سے ہے, اور ہر آزمائش کا مومن کو کیا ملتا ہے؟ بدلہ ملتا ہے. تو جب بھی ہماری آزمائش ہو یاد رکھیے ہم صبر کریں, اور اللہ رب العزت
کسی بھی انسان کو اس کے طاقت سے زیادہ نہیں آزماتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت 286 میں فرماتا اور کہتا ہے لا یکلف اللہ نفسا لمسا الا وسعہا, اللہ کسی نفس کو اس کے طاقت سے زیادہ نہیں آزماتا. یاد رکھیں مجھے اور آپ کو ہماری طاقت سے زیادہ نہیں جو ہے آزماتا ہے, بلکہ جتنی طاقت ہے اتنی ہی آزمائش آتی ہے. تو اگر بیماری دی تو یہ طاقت تھی تب دی, مصیبت دی طاقت تھی تب دی, کسی نعمت کو دے کر چھین لیا یہ طاقت تھی تبھی چھینا. اللہ کسی کو اس کے جو ہے برداشت سے زیادہ نہیں آزماتا. اور اللہ کا معاملہ تو ہر بار یہ ہوتا ہے, سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت 175 میں فرمایا اور کہا یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر, کہ اللہ رب العزت تو تمہارے ساتھ آسانیاں کرنا چاہتا ہے, وہ تمہیں مشکلات میں نہیں ڈالنا چاہتا ہے. تو یہ بیماریاں میرے اور آپ کے لیے آزمائش ہیں. اب جب بھی کوئی بیمار ہو تو ہم صبر کریں, اس لیے کہ صبر کرنے والوں کے تعلق سے سورہ بقرہ سورہ نمبر 2 آیت 156 میں کہا فبشر الصابرین, کہ صبر کرنے والوں کو بشارت دو. یہاں خوشخبریاں دینے کا حکم دیا کہ جو لوگ صبر کرتے ہیں, فبشر الصابرین الذین اذا اصابتهم مصیبت قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون, کہ جو لوگ مصیبت جن پر آتی ہے اور مصیبت میں صبر کرتے ہیں ان کو خوشخبریاں دے دو, اور جب ان پر مصیبت آتی ہے تو یہ مومن کہتے ہیں قالوا انا للہ و انا الیہ راجعون, ہم اللہ کی طرف سے آئے تھے اس کی طرف لوٹ کر جانا ہے. تو ہمیں صبر کرنا چاہیے, اللہ کسی کو اس کی طاقت سے زیادہ نہیں آزماتا. جب آزمائش ہوتی تو ہمیں صبر کرنا چاہیے. آئیے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں جب ایک مسلمان کو کوئی ایذا پہنچتی ہے, تکلیف پہنچتی ہے, بیماری کی شکل میں, کسی کی موت کی شکل میں, کسی اعضا کے ضائع ہونے کی شکل میں, کسی اور اس میں مصیبت, پیسے میں, مال میں کمی, اولاد میں کمی, پھلوں میں کمی, روزی میں کمی, جب کسی ایک مومن کے تعلق سے آپ فرماتے ہیں مسلم کو ایذا یا بیمار ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو ایسا دھو دیتا ہے جیسے ایک جھاڑ جس پر سوکھے پتیاں ہوں وہ سوکھنے سے گر جاتی ہیں. ایک مومن کو جب تکلیف, مصیبت, بیماری آتی ہے تو اللہ اس کے گناہوں کو ایسا اس سے الگ کر دیتا ہے جیسے کہ ایک جھاڑ جس کے پتے سوکھ چکے ہیں وہ اس سے الگ ہو جاتے ہیں. ایسے مومن کے گناہ جو ہیں بیماری کی وجہ سے, مشکل اور تکلیفوں کی وجہ سے دور ہو جاتے ہیں. یادن تو ہر تکلیف جو مومن کو ہے اگر صبر کرے تو باعث اجر بنتی ہے, اس کے گناہ اس سے جھڑ جاتے ہیں. اسی طرح سورہ ابو داؤد کی روایت ہے آئیے وہ لوگ جو بیمار رہتے ہیں پریشان ہوتے ہیں پریشان مت ہوئیے, سنیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرماتے اور کہتے ہیں. آپ فرماتے ہیں اللہ مسلمانوں کے گناہ بیماریوں کی وجہ سے دھو دیتا ہے, اللہ مسلمانوں کے گناہ بیماریوں کی وجہ سے دھو دیتا ہے اس حد تک کہ جیسے سونا اور چاندی کے میل کو آگ الگ کر دیتی ہے, بیماریاں مومن سے اس کے گناہوں کو ویسی الگ کر دیتی ہے جیسے آگ سونے اور چاندی کے میل کو الگ کر دیتی ہے. آپ جانتے ہیں نا سونے چاندی کو صاف کرنے کے لیے اس کو آگ میں ڈالا جاتا ہے, پگھلنے کے بعد سونا چاندی جو ہے رہ جاتا ہے اور غلاظت اوپر آتی ہے اس سے نکال لی جاتی ہے. تو آپ سن فرماتے ہیں بیماریاں مومن کو ایسا پاک کرتی ہے گناہوں سے جیسا آگ سونے اور چاندی کے میل کچیل کو نکال دیتی ہے. تو جو مومن بیمار ہوتا ہے وہ اس کی طاقت کے مطابق اللہ بیماری دیتا ہے, اسے کام ہے وہ صبر کرے, صبر کرنے کا بدلہ زبردست پاتا ہے. اسی طرح جب انسان بیمار ہو جائے تو علاج کرانا مستحب اور سنت ہے. یاد رکھیں ہر شخص کوشش کرے علاج موجود ہو تو ضرور علاج کروائے, اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی روایت ہے سنن ابن ماجہ کی حدیث ہے کہ اللہ رب العزت نے ایسی کوئی بیماری نازل نہ کی سوائے اس کے کہ اس کا علاج نازل کیا, تو لہٰذا تم لوگ جو ہے علاج کراؤ, جو خطبے میں نے حدیث آپ کے سامنے دیا. تو اس حدیث سے پتہ چلا ہمیں علاج کروانا چاہیے. اب جب پتہ چلا علاج کروانا چاہیے, اللہ نے ہر بیماری کا علاج نازل کیا ہے, اب اس معاملے میں کیا احتیاط کرے, کیسے علاج کرے, تو آئیے حرام چیزوں سے علاج کرانا یاد رکھیں جائز نہیں ہیں. وہ چیزیں جن کو شریعت نے حرام قرار دیا ہے وہ چیزوں سے علاج جائز نہیں ہیں. اس کے تعلق سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, طبرانی کی روایت حدیث سے آپ فرماتے ہیں ان اللہ لم یجعل شفاء یجعل شفاء شفاءکم فیما حرم علیکم, جو چیزیں اللہ نے تم پر حرام کی ہے اللہ نے اس میں شفا نہیں رکھی ہے. سمجھ گیا بات کو, حرام اشیاء کے اندر اللہ نے شفا رکھی ہی نہیں ہے, اس میں کبھی فائدہ ہو ہی نہیں سکتا. گو تھوڑے وقت کے لیے ایسا لگتا ہو کہ فائدہ ہے لیکن وہ شفا کبھی نہیں دے سکتا, اس لیے کہ رسول اللہ نے فرما دیا جن چیزوں کو اللہ نے تم پر حرام قرار دیا ہے اس میں کسی قسم کی شفا نہیں رکھی ہے. تو لہٰذا وہ اشیاء جو حرام ہیں, نشے کی چیزیں ہو سکتی ہیں, دیگر اور چیزیں ہو سکتی ہیں جو شریعت نے حرام قرار دی, ان کو کر کے ہم یہ نہ سمجھیں کہ اس سے فائدہ ہو سکتا ہے, اس سے شفا مل سکتی ہے, پھر چاہے بیماری جو ہے وہ نفسیاتی ہو یا جسمانی ہو. یاد رکھیں حرام چیزیں کر کے شفا حاصل نہیں کی جا سکتی, رسول اللہ نے اس کی وضاحت کر دی. تو جب بھی اب مجھے اور آپ کو اگر ہم بیمار ہو جائیں علاج کروانا ہے تو حلال چیزوں سے علاج کروانا پڑے گا, حرام چیزوں میں اللہ رب العزت نے شفا نہیں رکھی. اسی طرح اب کوئی شخص بیمار ہو جائے
تو بیمار ہونے کے بعد یاد رکھیے قرآن و احادیث سے جو دم ثابت ہے جو پڑھ کر پھونکنا چاہیے دوا کے ساتھ یہ بھی کرنا چاہیے جہاں حرام دواؤں کا استعمال یا حرام اشیاء کا استعمال دواؤں میں درست نہیں ہے اس میں کوئی شفا نہیں ہے اسی طرح یہ بات یاد رکھیے کہ انسان کبھی کبھار بیمار ہوتا ہے بیماری ایسی ہوتی ہے کہ اس کو جو ہے جہاں دعا کی ضرورت ہے وہاں دوا اور دعا دونوں کی ضرورت ہوتی ہے یاد رکھیں آج بہت سارے لوگ اس کی گواہی دیں گے ایسے بہت ساری تھراپیز نکلی ہے جن تھراپیز میں یہ ہوتا ہے کہ صرف مریض کی آنکھ پر ہاتھ پھیرا جاتا ہے صرف ہاتھ پھیرا جاتا ہے اور اس سے اس کو فائدہ ہوتا ہے صرف ہاتھ پھیرتے ہوں آپ جائیے ان کے پاس خالی ہاتھ پھیرتے ہیں جبکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں تمام کام کر کے بتا دی آپ لوگوں کے پاس جاتے ان پر دعا پڑھ کر دم کرتے اور سہلاتے ان کو وہ اعضا کے اوپر ہاتھ رکھتے جہاں بیمار ہیں تو آج بہت سی تھراپیز ایسی بہرحال ڈیولپ ہو رہی ہے دھیرے دھیرے الٹرنیٹ میڈیسنس آئیں گے مارکیٹ میں جس میں یہ ہے کہ صرف سہلایا جائے تو اس سے فائدہ ہو رہا ہے لوگوں کو ٹھیک ہے تو لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ خالی دم کرنے سے پھونکنے سے کیا فائدہ ہوگا بہت سارے فائدے ہوتے ہیں اللہ کے کلام کا اثر ہوتا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو باتیں اللہ نے بتائی ان کلام میں اثر ہوتا ہے اگر تو اب اگر کوئی بیمار ہو جائے تو حرام چیزوں سے علاج نہ کرے دوسرا انسان اپنے نفس سے دم بھی کرے سب سے پہلے اللہ سے پناہ طلب کرے اور پھر دنیاوی دوا کی طرف جائے ہم سے جو کوتاہی ہوتی وہ یہ ہے ہم جو ہی بیمار ہوتے سب سے پہلے ہم کہتے ہیں کہ ڈاکٹر بس ڈاکٹر کا نام لے کے اس بھاگ گئے اور سمجھتے کہ اب ڈاکٹر صاحب نے جو دیا اس سے شفا تو ہونا ہی ہے سب سے پہلے یہ کہے اللہ تو نے مجھے بیماری دی مجھے صبر دے اس بیماری کا اجر دے اور اپنے نفس کو دم کریں جو دعائیں بتا گئی وہ کریں اور ساتھ میں دوا بھی کریے آپ تو ہم دوا کا طریقہ کیا اپناتے ہیں پہلے فوراً بھاگتے ڈاکٹر کے پاس یہ سمجھتے ہیں مکمل 100% شفا اللہ نے اس کے ہاتھ میں رکھی ہے اور لہٰذا آپ جب یہ دوا دیں گا تو میں جو ہے مشفی شفا یاب ہو جاؤں گا مجھے اس سے صحت مل جائیں گی یاد رکھیں غلط ہمیں سب سے پہلے اللہ پر توکل بھروسہ کر کے اللہ سے دعا کر کے وہ تمام باتیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن نے بتائی اس کا استعمال کر کے ساتھ میں علاج کروانا ہے یاد رکھیں خالی علاج پر آپ بھروسہ کریں گے تو اللہ رب العزت کبھی شفا نہیں دیں گا پھر اور جو آج ہماری کوتاہی ہوتی ہے علاج جب ہم بیمار ہوتے ہیں سب سے پہلے سوچتے ہیں دواخانے گئے تو اچھے ہو جائیں گے بلکہ کچھ لوگ تو نفسیاتی مریض ہوتے ہیں خالی دواخانے کا چکر بھی مار کے آؤ تو بالکل ریلیکس ہو جاتے ہیں بہت اچھا لگ رہا بولتے ہیں اور کبھی کبھار تو خالی گولیاں آپ دے دیجیے ان کو بھی میٹھی اور کھٹی کھانے کے لیے بولتے ہیں بہت فائدہ ہو گیا اتنا فائدہ ہوا کہ اس کی کوئی انتہا نہیں صرف جو نفسیاتی تھی اگر آپ خالی نفسیاتی سوچ کر اتنا فائدہ محسوس کر سکتے ہیں تو سوال یہ جب اللہ پر بھروسہ رکھ کر وہ دعاؤں کو آپ دم کریں گے کتنا اللہ فائدہ دیں گا آدھی بیماری کا مسئلہ تو وہیں حل ہو جاتا ہے تو کوشش کریں کہ اپنے نفس پہ دم کریں آئیے وہ تمام باتیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی دم کے تعلق سے مختصر کچھ روایتیں آپ کے سامنے رکھتا ہوں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اور کہتے ہیں دم کے تعلق سے لا باسا بالرقا ما لکم یکن فیہ شرک کہ ایسے دم کرنے میں ایسی چیز پڑھ کر دم کرنے پھونکنے میں کوئی حرج نہیں جس کے اندر شرک نہ ہو اور خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو بیمار ہوئے اور مرض الموت آپ کا جو تھا آپ نے عائشہ رضی اللہ عنہا سے کہا کہ مجھے پڑھ کر دم کرو اور مائی عائشہ رضی اللہ عنہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو ہے سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ کر معزتین پڑھ کر دم کرتی گئی اور دم کرنے کے بعد اپنے ہاتھوں سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو سہلاتی گئی ہاتھ پھیرتی گئی تو پتہ چلا دیکھیے رسول اللہ بیمار تھے آپ نے دوا بھی کی ساتھ میں دم بھی کرنے لگوایا یہ ہمارے لیے بھی ہے ہم بیمار ہو جائے تو دم کروائے معزتین خود پڑھے خود نہ پڑھ سکے گھر والوں کو تاکید کرے کہ پڑھ کر مجھ پر دم کرو تو کہا ایسے دم میں کوئی حرج نہیں جس میں شرک نہ پایا جاتا ہو تو لہٰذا ہم اپنے آپ کو دم کروائے وہ الفاظ اس میں شرک نہ ہو اور قرآن حدیث میں اتنی بہترین بہترین دعائیں آ چکی ہیں میں سمجھتا ہوں دوسرے رقا یا رقیہ کی ضرورت ہی نہیں ہمیں دم کرنے کی وہ آپ پڑھ کے دم کیجئے دیکھیے اس سے کتنے فائدے ہوتے ہیں اسی طرح لوگ جب بیمار ہوتے ہیں اور بیماری اگر دور نہ ہو تو سب سے پہلے جہاں بھاگا جاتا ہے جو خیال جاتا ہے وہ کیا ہے مثال کے طور پر ایک انسان کو بیماری ہے اب بیماری ختم نہ ہو رہی ہے اللہ کی لمبی آزمائش ہے تو سب سے پہلے دھیان کیا جاتا ہے دیکھو اب اسلام میں اس کا علاج نہیں ہے اور دواؤں میں اس کا علاج نہیں ہے اور جھاڑوں کے پاس اور پہاڑوں پر اور پتھروں پر اور جھرنوں پر پتہ نہیں کہاں کہاں جاتے ہیں اور مختلف قسم کے شرک کرتے ہیں اور سمجھتے ہو اس میں شفا ہے یہ بات کی گواہی سب دیں گے سب کے شریعت نے یہاں بھی رہنمائی کی کہا بیماری اللہ کی طرف سے صبر کرو اس کا بدلہ طلب کرو اور حلال چیزوں سے ماں علاج کرو اور جو دم ہے کتاب و سنت ثابت وہ دم کرو لیکن خراب حرام کام نہ کرو تو سب سے پہلا کام جو کرتے ہیں ہم لوگ تعویذات تعویذ کی طرف سب سے پہلے متوجہ ہوتا ہے یہ تعویذ یہاں باندھ لو تو ہاتھ کی بیماری دور وہ تعویذ پیر پہ باندھ لو تو پیر کی بیماری دور یہ تعویذ کمر پہ باندھ لو تو کمر کا مسئلہ حل ہو گیا یہ تعویذ کو سر پہ باندھو تو یہ مسئلہ حل ہو گیا یہ کڑا پہننے سے بیماری دور رہتی فلاں کڑا ہاتھ پہ باندھنے سے یہ ہے چاندی کا کڑا پیر میں ڈالے تو یہ ہوتا کان میں ایک بالی ڈالے تو مرغی کا مرض دور ہو جاتا فلاں کرے تو فلاں ہوتا ناک ٹوچ دیے تو فلاں ہوتا اور ہماں اقسام کی وہاں کڑا لگا دی تو یہ ہوتا یہاں چھلا ڈالے تو فلاں ہوتا وہاں بلّا اگر رکھے چاندی کا تو وہ مسئلہ حل ہو جاتا وہاں گھوڑے
होते हैं ना घोड़े बने हुए पता नहीं हाथी बने हुए ले जाकर, पर जो बिल्ले रखते हैं चांदी के, ये डालने से फला होता, वहाँ खुफल डालने से ये होता, वहाँ धागा बांधने से मसला होता, यहाँ कौड़ी और सीपी रखने से ये मसला हल हो जाता, वो धागा काला यूं बांधने, ये पीला धागा, दांत निकलने के लिए बच्चों की आसानी हो तो फला पता नहीं तावीज़ पहना दिया जाता, हाथ में फला रखे तो नज़र नहीं लगती, ये तमाम फालतू बातें, ये खुराफात याद रखिए, तमाम हराम चीज़ें हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ पढ़कर दम करने का हुक्म दिया वहीं तावीज़ और गंडों की हुरमत याद रखी बयान की कि ये तावीज़ात कुछ नहीं कर सकते इंसान को। आइए जो लोग तावीज़ात पहनते बीमारी के इलाज के लिए, सुनिए नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमा रहे हैं। आपने मुस्नद अहमद की रिवायत फरमाया और कहा, मन अल्लख तमीमतन फ़कत अशरक, जिसने किसी बीमारी के इलाज के लिए, किसी फितने से बचने के लिए, शैतानी वसवसों से बचने के लिए, किसी आफत को टालने के लिए, किसी अच्छाई को लाने के लिए तावीज़ लटका लिया, मन अल्लख तमीमतन फ़कत अशरक, उसने शिर्क किया। अंदाज़ा लगा रहे हैं आप शिर्क किसको कहते हैं? अल्लाह के साथ उस तावीज़ को शरीक किया। अभी तावीज़ की शक्ल तागे हो सकते हैं, धागे हो सकते हैं, कड़े हो सकते हैं, माले हो सकते हैं, सीपी हो सकते हैं, कौड़ियाँ हो सकते हैं, और पता नहीं क्या क्या इंसानी खोपड़ी की हड्डियाँ हो सकती है, जानवरों की जो है जिल्दें हो सकती है, उल्लू हो सकता है, कौवा हो सकता है, तीतर बटेर कुछ भी पता नहीं। लोग कहते हैं ये करने से बहुत फ़ायदा होता है, फलां करो उल्लू को काट के ज़ुबा करो तो ये होता है, बड़बागल को फलां करो तो ये होता है, फलां चीज़ की तमाम हराम चीज़ें, या कौड़ी लगा दी तो ये होता है, सीपी ठोके तो ये होता है, माले से होता, कंकर से होता, मोती से होता, सीपी से होता, ये तमाम हराम। जिसने इस अकीदे से कोई ऐसी चीज़ लटका ली कि उससे बुराइयाँ दूर होती है, बलाएँ दूर होती है, आफतें दूर होती है, अच्छाई आती है, बीमारियाँ जाती है, तो कहा मन अल्लाह तमीमतन फ़कत अशरक, उसने शिर्क किया, वो अल्लाह के साथ उसने उस तावीज़ को शरीक कर दिया। अब बहुत से लोग बोलते तागा तो है, क्या होता है ये तागा? अगर हाथ पर रह गया और मर गए तो आखिरत में अल्लाह रब्बुल इज्जत रब ना हुआ, आखिर में अल्लाह कहेगा उस तागे से ही मांग ले जो मांगना है, मेरा बंदा तू कहाँ था, तूने तो उस पर इत्तेखाद रखा था, क्या बुरा हाल होगा। आइए सुनिए नबी अकरम आगे क्या फरमाते, मुस्नद अहमद की ये भी रिवायत आप फरमाते, मन अल्लाह तमीमतन फला अतम अल्लाह लहू व मन अल्लाह वद अतन फला वद अल्लाह लहू। सुनिए अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, जो तावीज़ गले में लटका दे अल्लाह इसकी कभी मुराद पूरी ना करे। रसूल बदवा दे रहे हैं उसको, जो तावीज़ गले में लटका ले अल्लाह इसकी मुराद कभी पूरी ना करे, और जो कौड़ियाँ और सीपियाँ, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लोग जानवरों की चीज़ों की हिफाजत के लिए कौड़ी और सीपी लटकाते, मतलब तावीज़ लटकाते बीमारी ना आने के लिए, कौड़ियाँ और सीपी लटकाते कि बुराई ना आए खैर को लाने वाला, तो कहा जो कौड़ी और सीपी लटका ले, आप फरमाते हैं जो लटका ले अल्लाह रब्बुल इज्जत इसे कभी आराम ना दें। जो तावीज़ लटका ले अल्लाह रब्बुल इज्जत आप फरमा रहे हैं कि उसको जो है कभी जो है अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि इसकी मुराद पूरी ना करे अल्लाह, जिस नियत से टांग कभी ना करे, और जो सीपी लटका ले कौड़ियाँ उस ज़माने में लोग लगाते थे ताकि इससे खैर आए, फरमाया अल्लाह इसको कभी आराम ना दे। इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्नद अहमद की रिवायत है, एक शख्स को देखा जिसके हाथ में एक दंड पर एक कड़ा था, बहुत से लोग पहनते ना चांदी के कड़े छल्ले पता नहीं माले गले में धागे तागे, सुन लीजिए वो लोग गौर से सुनिए, नबी अकरम सल्लम एक शख्स को देखा कि हाथ में उसके कड़ा था दंड पर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अफसोस ये क्या है, क्या बांध रखा तूने हाथ पर ये? तो शख्स ने कहा अल्लाह के रसूल ये मैंने इसलिए पहना है कि इससे एक जिल्द की बीमारी नहीं होती है, स्किन का एक डिसीज़ नहीं होता है, इस वजह से मैंने ये कड़ा पहना है। तो कहा कि तू इसे फ़ौरन उतार दे वरना अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है तुझे उसमें मुलव्विस कर देगा, उस बीमारी को डाल देगा, वो बीमारी में तुझे मुलव्विस कर देगा। कहा फ़ौरन उतार दे कड़ा वरना अल्लाह तुझे उस बीमारी में डाल देगा, और फरमाया अगर तू इस हाल में मर गया, तेरी मौत हो गई कि कड़ा तेरे हाथ में ही था मर गया, तो तू कभी कामयाब नहीं होगा आखिरत में, कभी कामयाब नहीं होगा। क्या फरमाया कि तूने जिल्द के अमराज के लिए पहना इसे उतार दे, अगर तूने इसे ना उतारा तो तुझे बीमारी अल्लाह दे देगा, और अगर तू मर गया इस हालत में तो आखिरत में तू कभी कामयाब नहीं होने वाला, इसलिए कि तूने शिर्क किया। तो लिहाजा हमें हलाल चीज़ों से इलाज करवाना है, तावीज़ गंडों में कोई इलाज नहीं होता। याद रख आप दुआएँ पढ़िए कुरानी, आप दुआएँ पढ़िए नबी, ये इलाज का याद रखिए जायज़ तरीक़ा है। अब बाज़ दुआएँ जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दम किया अपने नफ्स पर जब आप बीमार होते थे, तो आइए वो दुआएँ आपके सामने रखता हूँ। देखिए ये तमाम बातें दुनियावी इलाज के साथ चल रहा है, आप दुनियावी इलाज कराते हुए ये तमाम काम कर रहे हैं। याद रखिए मैंने ये नहीं कहा आपसे कि आप दुनियावी इलाज छोड़ दीजिए और बाकी यही करते रहिए काफ़ी है, आप दवाखाने भी जाइए लेकिन पहले ये होगा और साथ में फिर इलाज करवाते रहिए और फिर सब्र करते रहिए, अल्लाह से दुआ करते रहिए। तो इलाज के साथ ये सब चल रहा है, इसलिए कि ये दोनों मिलेंगे तो शफा है। याद रखिए आइए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बाज़ दुआएं की शफा के लिए उस आपके सामने रखता हूँ, बस मुख्तसर रखूँगा। सही बुखारी की रिवायत है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी मरीज़ के पास जाते
تو اس کے جسم پر ہاتھ رکھتے اور یہ دعا پڑھتے اس کی شفا کے لیے, دعا یوں, اللہم رب الناس اذهب الباس اشفی انت شافی, کہ اے اللہ انسانوں کو پالنے والے انسانوں کے رب اس سے تکلیف دور فرما, اس سے تکلیف دور فرما, اشفی انت شافی, اس کو شفا دے, تو شفا دینے والا ہے, لا شفا الا شفا, تیرے علاوہ کوئی اور شفا دینے والا نہیں ہے, شفا ان لا یغادر سقما, ایسی شفا دے کہ جو بیماری کو بالکل نہ چھوڑے. یہ دعا کرتے اس بیمار کے لیے جب آپ جاتے اس کو پڑھتے, اور یہ دعا کرتے کہ مریض پر ہاتھ رکھ کر یہ دعا کرتے, اللہم رب الناس اذهب الباس, اے اللہ جو انسانوں کا رب ہے اس سے اس کی بیماری کو دور کر. اور یقیناً جو آپ فرماتے آگے اشفی انت شافی, تو شفا دینے والا, تیرے شفا شفا دان کوئی نہیں ہے, لا شفاؤک الا شفاؤک, تیرے علاوہ کوئی شفا نہیں دیتا, شفا ان لا یغادر سقما, ایسی شفا دے اس کو کہ اس کی بیماری کو بالکل نہ چھوڑو. تو ہم بھی جب مریض کے پاس جائے, کوئی گھر میں مریض ہو جائے, یہ دعا اس کے جسم پر ہاتھ رکھ کے پڑھیے, دیکھے شفا ملیں گی, ساتھ میں علاج بھی بحرحال کراتے رہیں. اسی طرح صحیح مسلم کی روایت ہے, ایک شخص نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے درد کی شکایت کی, کہا اللہ کے رسول مجھے تکلیف ہو رہی ہے, کسی ایک اعضاء میں درد کی شکایت کی. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ سنا, اس کی درد کی شکایت سنی, تو آپ نے فرمایا کہ تو اپنے اس اعضاء پر جہاں تکلیف ہے اپنا سیدھا ہاتھ رکھ اور تین بار بسم اللہ پڑھ. پیٹ دکھ رہا ہے, پیر دکھ رہا ہے, اچانک سر میں درد شروع ہوا, پتہ نہیں لوگ کیا کیا کرواتے ہیں, سنت سے یہ ہے کہ ہاتھ رکھو اور تین مرتبہ آپ نے فرمایا بسم اللہ پڑھ, اور اس کے بعد آپ نے فرمایا اور کہا کہ سات مرتبہ پھر یہ پڑھ, تین بار ہاتھ رکھ کے کہے بسم اللہ, بسم اللہ, بسم اللہ کے نام سے, اور اس کے بعد سات مرتبہ یہ پڑھ, اور آپ نے فرمایا اعوذ بعزت اللہ و قدرتہ, کہ میں اللہ کی بڑائی اور اس کی قدرت کی پناہ لیتا ہوں, من شر ما اجد و حاضر, اس چیز سے جو میں محسوس کر رہا ہوں یا جس کا مجھے اندیشہ ہو رہا ہے. تو ایک بار تین بار پہلے بسم اللہ کہے اور سات مرتبہ یہ دعا پڑھے, تو رسول اللہ فرماتے ہیں اللہ رب العزت اس کو جو ہے شفا دیتا ہے. اسی طرح صحیح مسلم کی روایت ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیمار ہو گئے, جبرائیل علیہ السلام آئے اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رقیہ کیا, دم کیا ایک دعا پڑھ کر. جبرائیل علیہ السلام نے کیا دعا پڑھی تھی, حدیث میں لفظ آتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو سنا کہا بسم اللہ ارقیق, کہ میں اللہ کے حکم سے تجھ پہ جو ہے دم کرتا ہوں. جبرائیل علیہ السلام آئے اور رسول اللہ پر یہ دعا پڑھ کر دم کی, بسم اللہ ارقیق, کہ اللہ کے نام سے میں تجھے دم کرتا ہوں, من کل داء یزیک, ہر اس بیماری سے جو تجھے نقصان دہ ہے, من شر کل نفس, اور ہر نفس کے شر سے اللہ تجھے محفوظ رکھے, وعین حاسد, اور ہر نظر لگانے والے کی نظر بس سے تیری حفاظت کرے, اللہ یشفیق, اللہ تیری جو ہے تجھے شفا دے, بسم اللہ ارقیق, میں اللہ کے حکم سے تجھ کو جو ہے دم کرتا ہوں. یہ دعا جبرائیل علیہ السلام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر دم کی. اسی طرح معزتین آپ پڑھ سکتے ہیں, اسی طرح سورہ جو ہے فاتحہ پڑھ کر ہم دم کر سکتے ہیں, یہ تمام کے بڑے فضائل آتے ہیں, یاد رکھیں. ہم نے یہ تمام چیزیں بہرحال آج چھوڑ دی ہیں, اور ایسی تمام وہ دعائیں جو قرآن سے اور سنت نبوی سے ثابت ہے آپ پڑھ سکتے ہیں, میں نے تو دو چار نمونے کے طور پہ رکھی. یہ اگر پڑھ کر ہم کریں گے تو آپ دیکھیے جہاں دوا سے بھی علاج کا کچھ حصہ ہو رہا ہے, وہیں یہ دعائیں بہت حد تک نفسیاتی طور سے ہمیں جو مرض سے دور کر دیں گی, یا کم از کم بیماری ختم نہ بھی ہو تو ہم ایک مضبوط ایک مومن بنے رہیں گے. ہم آہو بکا نہیں کریں گے, تقدیر کو کوسیں گے نہیں, اللہ کو برا بھلا نہیں کہیں گے, اللہ سے بدگمانی نہیں کریں گے کہ ہمیں بیمار ہونا تھا, کہ اللہ ہمارا ہی گھر ملا تھا کیا, مائچ ملا تھا کیا. کم از کم یہ تسلی رہیں گی انسان کو, نفسیاتی وہ مضبوط اور قوی رہے گا, چاہے جسمانی اعتبار سے کتنا لاغر اور بیمار ہو چکا ہو. تو یہ دعائیں بڑی اہمیت رکھتی ہیں. یاد رکھیں اسی طرح بعض ایسی چیزیں جن سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود علاج کیا ہو, وہ آپ کے سامنے کچھ رکھتا ہوں واقعات اور کچھ چیزیں جن سے خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج کیا ہو. لیکن ایک بات اس سے پہلے میں بتا دوں کہ جو باتیں حدیث میں آتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے علاج کیا ہے, آج بہت سی مرتبہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں ان سے تو جیسا طب نبوی کتابیں ہوتی ہیں آپ پڑھتے ہیں اور علاج کرنے کی کوشش کرتے ہیں, فائدہ محسوس نہیں ہوتا ہے. وہ اس لیے کہ طب کا معاملہ ایسا ہے کہ اس پہ تجربات اور تجزیات کی ضرورت ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سی باتیں فرمائیں, یہ مسلمانوں کی کم علمی رہی, بے خوفی رہی, بد نصیبی رہی کہ طب نبوی ہم نے اپنے ہاتھ سے ضائع کر دی, کبھی اس پہ ریسرچ ہی نہیں کیا. کوئی بھی میڈیسن ریسرچ کے بغیر نہیں ہوتی ہے. رسول اللہ اگر یہ فرماتے ہیں کہ فلاں چیز میں یہ شفا ہے تو اس کا معنی یہ کہ اب ریسرچ کرنا پڑے گا نا, اس پہ اس میں سے نکالنا پڑے گا کیسی شفا ہے, کس چیز کے ساتھ دنیا کی مل کے شفا دیں گی, کون سی اور چیزوں سے مل جانے سے فلاں فائدہ ہوں گا. ریسرچ ورک کبھی نہیں ہوا, اور افسوس مسلمانوں نے یونانی طب کو اپنا طب سمجھا اور یونانی طب کو مکمل طور سے لے لیا, اور طب نبی اس کے چکر میں پوری جو ہے ختم ہو گئی. کہ آج بہت ساری باتیں جو طب نبی میں الفاظ آتے ہیں وہ دوائیں کس کو بولتے ہیں ہم کو معلوم نہیں,
وہ تو تب ہی معلوم ہو سکتا تھا جب اس زمانے کے بعد سے لے کر مسلمان اس کو استعمال کرتے رہتے, اس پہ تجربات کرتے. افسوس کہ اتنا زبردست ذریعہ طب کا ہم نے کھو دیا. لیکن پھر بھی کچھ باتیں جو آتی رکھنے کی کوشش کرتا ہوں, وہ جو جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے شفا کے لیے استعمال کی دواؤں کے طور پر. سب سے پہلے جو احادیث میں آتا ہے وہ یہ کہ آپ شہد سے علاج کیا کرتے تھے. ایک مرتبہ ایک شخص سے اور کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, میرے بھائی کو جو ہے پیٹ خراب ہو چکا ہے, اسے دست ہو رہے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اسے شہد کھلاؤ. وہ گیا شہد کھلا کر آیا, کہا اللہ کے رسول اور بڑھ چکے ہیں. کہا اور کھلا, پھر اس نے کھلا کر آیا کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور بڑھ چکے ہیں. کہا اور کھلا, تین مرتبہ کھلانے کا حکم دیا. پھر وہ آ کر کہا اللہ کے رسول اور اس کے جو ہے دست بڑھ گئے ہیں. تو کہا اللہ کی کتاب سچی ہے, تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے, اسے اور کھلا شہد. اس لیے کہ اللہ نے شہد کے تعلق سے کہا اس میں شفا ہے, تو اللہ کی کتاب سچی ہے, تیرے بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے, اسے اور کھلا. جب اور کھلایا گیا تو ان کو شفا مل گئی اس چیز سے. آپ دیکھ رہے ہیں جہاں شہد کھلایا گیا وہیں عقیدہ دیکھیے ساتھ میں, کھلا اس کو اس میں شفا ہے, بس اگر کہہ دیا تو کہہ دیا. یعنی کہ اور عموماً دیکھے تو شہد کھلانے سے بہت سے لوگوں کے جو ہے دست اور بڑھ جائیں گے, ظاہر تو یہ دکھتا ہے, لیکن اس میں شفا ہے, وہ شفا اور فائدہ دیتا ہے. اس لیے کہ کبھی دست کا روکنا درست ہوتا ہے اور کبھی ان کا نکل جانا اچھا ہوتا ہے, تاکہ بیماری جو اندر ہے جراثیم پورے نکل جائے پیخانے کے ذریعے. تو کہا تیرا بھائی کا پیٹ جھوٹا ہے, اللہ کی کتاب سچی, اور کھلا اس کو ایک بار. اور کھلایا, دست بند ہو گئے, شہد کے ذریعے شفا. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زمزم کا استعمال کیا شفا کے لیے, اور فرمایا زمزم جس نیت سے پیا جاتا ہے اللہ اس میں شفا رکھتا ہے. تو یہ علاج بھی ہم کر سکتے ہیں کہ جب حج کو جانا ہو, عمرے کو جانا ہو, جو لوگ جاتے ہیں آپ ان کو کہیے کہ بھائی زمزم ہمارے لیے لائیے, یا خود گئے تو خوب پیجیے اس نیت سے کہ اللہ فلاں مرض کے لیے شفا, فلاں مرض کے لیے شفا, فلاں. اس لیے کہ زمزم جس نیت سے پیا تھا فرماتے ہیں اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے اس پانی کے اندر. زمزم کا استعمال کیجیے دوا کے لیے. اسی طرح گائے کا دودھ, یہ بھی بڑا مفید ہے, یاد رکھیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ گائے کا دودھ پیا کرو, اس میں شفا ہے, اور اس کے پنیر کو کھایا کرو, اس میں بھی شفا ہے. اس لیے کہ گائے مختلف قسم کے جو ہے جھاڑ کھاتی ہے, جس کے وجہ سے اس کے دودھ میں شفا ہوتی ہے, لیکن اس کے گوشت میں بیماری ہے. کیا فرما رہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم؟ گائے سے علاج کیا کرو, اس کے دودھ میں شفا ہے اور اس کے پنیر میں شفا ہے, لیکن فرمایا اس کے گوشت میں بیماری ہے. لیکن ہمارے پاس تو گائے کے گوشت کا معاملہ کیا ہوتا ہے آپ سب جانتے ہیں, اس کے بغیر کوئی دعوت مکمل نہیں ہوتی, اور اس حد تک اس کو کھایا جاتا ہے کسی کو انتہا نہیں. آپ کھا سکتے ہیں, حلال ہے, حرام نہیں ہے, لیکن اگر بکثرت اس کو کھائیں گے تو اس میں بیماری ہے. یاد رکھیں کہ رسول اللہ نے واضح اور ایک نہیں ایسی پانچ سے چھ روایت ہے جس میں کہا اس میں بیماری ہے, اس سے گوشت میں بیماری ہے. تو آپ نے فرمایا اس کے دودھ میں شفا ہے, اس کے پنیر میں شفا ہے, اس لیے کہ گائے چرتی ہے اور بہت سارے مختلف جھاڑ کھاتی ہے جو بیماری کا علاج ہوتے ہیں. تو اس کو پینا چاہیے, اس کے دودھ کو, اس کے پنیر کو, اور کہا اس کے گوشت کے تعلق سے احتیاط کرنا, اس میں بیماری ہے. تو حلال ہے ایسا گوشت کھانا, لیکن بکثرت کھائیں گے تو بیماری ہو سکتی ہے. یاد رکھے رسول اللہ نے فوراً وضاحت کر دی اس میں بیماری, اور تمام احادیث صحیح ہے. یاد رکھیے تو گائے کے دودھ سے علاج کروائیے. اسی طرح بچوں کو پلائیے, خود پیجیے بیمار ہو تو, بڑا شفا اس میں فائدہ ہے. اسی طرح آپ نے زیتون کے تیل کے تعلق سے کہا زیتون کے تیل میں بھی شفا ہے, کوشش کریں کہ زیتون کا تیل ہم استعمال کریں. اب لیکن بہرحال اب کیسے استعمال کریں اس کو تو ظاہر سی بات ہے تجربات کرنے پڑیں گے. اب جو لوگ تجربے کرتے ہیں مختلف چیزوں میں ملا کر زیتون کا تیل کیا فائدہ ہوتا ہے, ان سے پوچھنا پڑے گا کیسا ہوتا ہے بول کر. اسی طرح کلونجی میں آپ نے فرمایا شفا ہے, اور کلونجی کے تعلق سے فرمایا کہ تم جو کالے دانے کلونجی جس کو کہتے ہیں اس کو اگر ساتھ کھایا کرو اس میں بڑی شفا ہے, اور فرمایا اس کے تعلق سے کہ جو اسے کھاتا ہے اس میں موت کے علاوہ تمام چیز کا جو ہے شفا ہے, تمام چیز کی سوائے موت کے. کلونجی تو کلونجی کھائے کریں, اس میں بھی شفا ہے. اسی طرح اجوا کھجور کے تعلق سے آپ نے فرمایا اس میں بھی شفا ہے. اجوا کھجور وہ کھجور ہوتی ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک مخصوص احاطہ اس کے اندر اگتی تھی, اسے اجوا کہتے ہیں. تو اجوا کھجور جو کھاتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جس دن وہ کھائے نہار پیٹ سات اجوا کھجور اس دن جادو اور اس پہ زہر اثر نہیں کرتا. اسی طرح اجوا کے علاوہ آپ فرماتے ہیں کہ حجامہ, حجامے میں بھی شفا. حجامہ سمجھتے ہیں کپنگ جس کو کہتے ہیں, جس کے اندر بلیڈ کے ذریعے کچھ کٹس لگائے جاتے ہیں اور خون نکالا جاتا ہے مختلف جگہ سے, گردن کے پیچھے سے, سر پر سے, یا مختلف اعضاء جو تکلیف دیتے ہیں اس کو حجامہ کہتے ہیں. ٹھیک, آپ یہ بھی کر سکتے ہیں, کپنگ کہتے ہیں اس کو انگلش میں. یہ بھی بڑی فائدہ مند ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کو کروایا تھا ایک حج کے اندر, جب آپ گئے تھے حج میں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ تکلیف تھی, آپ نے حجامہ کرایا تھا. تو آپ یہ بھی کروا سکتے ہیں, اس کے اندر بھی شفا انسانوں کے لیے تکلیف دہ جگہوں پر اور مختلف جو اعضاء پر یہ کیا جاتا ہے.
تو ہجامہ آپ کرا سکتے اس میں شفا ہے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا سرمے کے تعلق سے کا سرما لگایا کرو, اسی آنکھیں جو ہے صاف رہتی ہیں. تو سرما بھی ایک قسم کا جو ہے آنکھوں کی حفاظت کے لیے آپ بالکل لگا سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں. اور یہ بھی سنت نبوی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سرما لگاتے تھے, ٹھیک ہے. اسی طرح ٹھنڈے پانی سے بخار کا علاج آپ صلی اللہ علیہ وسلم کرتے تھے. آپ فرماتے تھے کہ بخار شیطان کی طرف سے, شیطان آنکھ سے بنا ہے, لہٰذا ٹھنڈے پانی سے بخار کا علاج کرو. اور ٹھنڈے پانی سے جو آپ جسم کو دھوتے, یا ٹھنڈے پانی سے آج بھی دیکھیے بخار اگر بڑھ جائے ڈاکٹر کہتا ہے پٹیاں رکھیے سر پر ٹھنڈے پانی کی, تو ٹھنڈے پانی سے آپ بخار کا علاج کرتے ہیں. اسی طرح جن چیزوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج کیا ان میں سے ایک ہے نمک کا آپ نے استعمال کیا بچھو کے کاٹنے پر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک مرتبہ بچھو نے ڈنک مارا, آپ نے اس زخم پہ ایک نمک لگایا اور اس پہ پانی بہایا, بلکہ اس میں آتا گرم پانی میں پیر ڈالا اور سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کرتے رہے جب تک کہ زہر کا اثر ختم نہ ہوا. تو نمک کا استعمال زہر کو اتارنے کے لیے. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو پیٹ کے کچھ امراض ہوتے مرض ہوتے ان کو حکم دیتے کہ عربی بھیڑ جس کو دمبا کہتے ہیں, جس کی دم بڑی چوڑی ہوتی ہے, بہت موٹی دم ہوتی ہے, ہمارے بکرے اور مینڈوں کی ایسا نہیں, بہت چوڑی دم ہوتی ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اس کی دم کی چربی نکال کر لاؤ, اس کو پگھلاؤ اور تین دن میں جو ہے تین حصے کر کے تین دن میں وہ چربی پیو جس سے پیٹ کی بیماریاں ضائع ہوتی ہیں, دمبا جسے کہتے ہیں, عرب علاقوں میں بہت پایا جاتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی چربی سے علاج کا حکم دیا. اسی طرح راکھ سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم علاج کروایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنگ احد کے اندر جب آپ کو کچھ زخم ہوئے تو فاطمہ رضی اللہ عنہا نے کھجور کے پتوں کو جلایا اور اس کے جلنے کے بعد جو راکھ تھی اس راکھ کو جو زخم پہ لگا کر اس پہ پٹی لگائی, تو یہ بھی جو ہے اس سے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شفا طلب کی. تو یہ وہ تمام کچھ چیزیں تھیں جو احادیث میں ملتی ہے, میں نے کچھ مختصر جو میرے سامنے واضح تھی میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی بہرحال کوشش کری. ان چیزوں کے ذریعے آپ نے طلب کی, اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ چیزوں کے ذریعے اور بھی جو حلال چیزیں ہیں ہم سب ان کو استعمال کر سکتے ہیں علاج کے طور پہ. جہاں دعائیں بھی پڑھی آپ نے, قرآنی آیتیں بھی پڑھی, صورتیں بھی پڑھی, وہیں جو ہے دنیاوی علاج بھی کیا, شہد بھی کھایا اور زمزم بھی پیا اور ساتھ میں جو ہے کھجور بھی کھائے اور سرما بھی آپ لگاتے تھے, ہجامہ بھی آپ نے کروایا اور باقی بہت سی چیزوں میں حکم دیا کہ فلاں کرو فلاں کرو اور فلاں کرو. تو پتہ چلا جائز اشیاؤں سے میں اور آپ علاج کر سکتے ہیں, پھر چاہے وہ کیمیکل کے فارم میں ہو آج کل یا کوئی اور فارم میں, بس جائز ہونا یہ شرط ہے. اسی طرح اب اگر ہم بیمار ہو جائیں تو مومن اور کافر دونوں سے علاج کروا سکتے ہیں, یاد رکھیے. مطلب ڈاکٹرز کے پاس جانا پڑے گا, آپ کو طبیب کے پاس جانا پڑے گا, تو مومن اور کافر دونوں سے علاج درست ہے, یاد رکھیے اس میں, ٹھیک ہے. اسی طرح کچھ ایسے پیچیدہ مسائل ہوتے ہیں جن میں ڈاکٹرز اور علماء دونوں کی ضرورت ہوتی ہے, تو یہاں آپ علماء سے بھی فتاوے لیں گے اور ڈاکٹر سے بھی مشورے لیں گے. جیسے مثال کے طور پر کسی کو ٹی بی, معاف کرنا, کسی کو شوگر ہے, اب شوگر سے روزوں کا کیا معاملہ ہے کہ وہ روزے نہیں رکھ سکتا, تو پہلے وہ جو ہے کسی مسلم عالم کے پاس جائیں گا یا پہلے ڈاکٹر کے پاس جائیں گا, شوگر کتنی ہے, کیا اس شوگر میں روزہ رکھنے کا نقصان ہو سکتا ہے, وہ پہلے معلومات لیں گا. جب وہ معلومات مل گئی کہ نہیں رکھ سکتا ڈاکٹر کہہ رہا ہے, پھر عالم کے پاس جائیں گا, اس کو بتائیں گا کہ ڈاکٹر نے یہ کہا میری بیماری کے تعلق سے, پھر عالم اس پر فتویٰ دیں گا اس کا کہ ٹھیک ہے آپ نہ رکھیں یا رکھیں, ٹھیک ہے, سمجھ رہے ہیں. کچھ فیلڈز ایسے ہوتے ہیں کہ جس میں دونوں کا آپ کو مشورہ لینا پڑے گا اور اس کے بعد ہی آپ جو ہے آگے بڑھیں گے, ٹھیک ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ صحابہ کے علاج کے لیے صحابیات بھی کرتی تھی. بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ عورت ڈاکٹر سے مرد علاج نہیں کرا سکتا, مرد ڈاکٹر سے عورت علاج نہیں کروا سکتی, اس حد تک اس کو شدت سے لیتے ہیں کہ آدمی مرنا پسند کرتے ہوں لیکن جو علاج کرنا نہیں. ارے بھائی زندگی ہوں گی تو باقی سب اعمال ہوں گے نا, زندگی اول ہے, پہلے زندہ رہیے پھر دیکھا جائیں گا اعمال کا. تو یہاں آپ دونوں سے کروا سکتے ہیں, اس کے لیے دلیل میں دیتا ہوں. سنن ابن ماجہ اور صحیح بخاری کی روایتیں, کئی روایتیں ملتی ہیں جس میں یہ آتا ہے کہ صحابیت یہ فرماتی ہے کہ ہم جہاد میں جاتی, پیچھے رہتی, زخمیوں کو اٹھاتی, مرہم پٹی کرتی, پانی پلاتی اور جو زیادہ زخمی ہوتی ان کو واپس شہر بھیجتی. عورتیں کرتی یہ کام, زخمیوں کی مرہم پٹی عورتیں کریں گی تو کیسے کریں گی, ظاہر سی بات ہے وہ اپنے ہاتھوں سے کریں گی نا, مرہم پٹی کریں گی علاج کریں گی. تو صحابیات یہ کرتی تھی, تو پتہ چلا عورتیں مرد کا علاج کر سکتی ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہوا مرد عورتوں کا علاج بھی کر سکتے ہیں, ٹھیک. بہرحال احتیاط اس میں ضروری ہے کہ خاموخواہ کو خوشی سے عورتوں کے پاس نہ جائے علاج کروانے, نہیں نہیں ادھر کہاں جا رہے ادھر چلو ادھر جائیں گے, یہ غلط ہوں گا, اس لیے کہ حرام ہے, آپ خاموخواہ کیوں جا رہے. اور اسی طرح خاموخواہ کو عورت مرد کے پاس نہ, جبکہ عورت موجود ہے, نہیں وہ بہت ہی نکچڑی دکھتی ہے, ہم کو فلاں کرتی ہے, آدمی کتنی اچھی باتیں کرتے ہیں اپنے سے فلاں, نہیں جا سکتے آپ, اس کا نکچڑاپن درست ہے آپ کے لیے لیکن کسی آدمی کے پاس آپ نہیں جائیں گے عورت کے ہوتے ہوئے, ٹھیک. تو یہ بہرحال ترجیحات ہوں گی. اسی طرح جب بیماری جب انسان کو ہوتی ہے تو بیماری سے پہلے احتیاط ضروری ہے. انگلش میں بھی ایک مثال ہے, پریونشن از بیٹر دین کیور, علاج سے زیادہ بہتر ہے کہ آپ احتیاط کریں. شریعت بھی احتیاط کا حکم دیتی ہے, یاد رکھیے.
یہ ان لوگوں کے لیے خاص طور سے جو کہتے ہیں ارے بیماری ماری کچھ نہیں اللہ دینا چاہیں جو کرنا ہے کرو کوئی سردی نہیں ہوتی کوئی بارش نہیں ہوتی کوئی دھوپ سے مجھے کچھ نہیں ہوتا کوئی بیماری میں کچھ نہیں ہوتا میں کچھ بھی ہے نا اس حد تک بڑھ جاتے کسی کو حد نہیں ایک صاحب کو میں نے دیکھا کہا اللہ پر میرا بھروسہ ہے میں کمزور ایمان کا نہیں ہوں اور ایک آدمی جس کی آنکھ آئی ہوئی تھی اس کی آنکھ کا چھپڑا نکال کے اپنی آنکھ میں ڈالا اس کا میل نکال کے کہا ہاں میں اللہ پر بھروسہ رکھنے والا مومن ہوں بولے نہیں ہوتا یاد رکھیے یہ توکل یہ غیر شرعی توکل ہے غیر شرعی توکل ہے اس لیے کہ ان کے پاس ایک دلیل تھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کوئی بیماری چھوت نہیں ہوتی ہاتھ لگانے سے نہیں پھیلتی کوئی بیماری خود سے نہیں پھیلتی حدیث کے الفاظ ہے کہ کچھ چیزیں کچھ بھی نہیں ہیں کچھ چیزوں کی کوئی حقیقت نہیں اس میں ایک فرمایا چھوت کوئی بیماری نہیں ہوتی چھونے سے کوئی بیماری نہیں ہوتی لیکن کس معنی میں سمجھنا پڑے گا نا اپنے ڈھنگ سے سمجھیں گے تو پھر یہ ایسے بےخوبان حرکتیں کرتے ہیں احتیاط ضروری ہے آئیے میں مثال دیتا ہوں احتیاط کی صحیح مسلم کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیمار اونٹوں کے باڑوں کو الگ بنانے کا حکم دیا اور صحت مند اونٹوں کے باڑے الگ بنانے کا حکم دیا آئیے اس حدیث میں رسول اللہ جانوروں کو جو بیمار ہے الگ رکھو بول رہے صحت مند جانوروں سے حدیث میں کہ کچھ اونٹوں کو خراش کھجلی کی بیماری ہو گئی تھی تو رسول اللہ نے کھجلی والے اونٹوں کو بغیر کھجلی والے اونٹوں سے الگ رکھا مطلب دونوں کے باڑے الگ کیے اس سے کیا پتا چل رہا ہے احتیاط آپ نے یہ کیا کہ دونوں اونٹوں کو ملو ایک دوسرے سے لے جا کر کیا ہوتا دیکھیں گے اللہ جس کو دینا چاہے دیں گے نہیں جب جانوروں میں اتنی احتیاط کی کہ ان کے باڑے الگ کر دیے تو انسانوں میں بدرجہ اولی یہ احتیاط ضروری یاد رکھی جب جانوروں میں اتنی احتیاط کی گئی تو انسانوں میں کتنی احتیاط کی ضرورت ہے ہمیں اور آپ کو کرنا چاہیے احتیاط میں کوئی حرج نہیں ہاں چھونے سے کوئی بیماری نہیں ہوتی اس کا معنی کیا پھر حدیث میں آئیے میں وہ بھی اس کی وضاحت کر دیتا ہوں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کوئی بیماری متعدی نہیں ہوتی چھونے سے نہیں پھیلتی اس کا کیا معنی ہے وہ سمجھاتا ہوں اس کا معنی یہ ہے کہ عربوں میں ایک عقیدہ تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک بدعقیدگی تھی لوگوں میں وہ یہ تھی وہ کہتے تھے کہ بیماری خود سے جانے کی طاقت رکھتی ہے ایک دوسرے کے اندر خود سے اس کے نفس کے اندر یہ طاقت ہوتی ہے کہ جس کو چاہے لگ سکتی ہے اس کے توڑ میں رسول اللہ نے فرمایا بیماری میں خود سے لگنے کی طاقت نہیں ہوتی اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے سمجھ رہے آپ بات جو رسول اللہ نے فرمایا چھوت کوئی چیز نہیں ہوتی ٹھیک ہے کہ بیماری متعدی خود بخود نہیں پھیلتی اس کا معنی کیا ہے جو مشرکین مکہ کا عقیدہ تھا کہ بیماری میں سیلف یہ طاقت ہوتی ہے اللہ نہیں اس میں طاقت ہوتی کہ جس کو چاہتی ہے لگ جاتی جا کر اس کا رد کیا اور کہا نہیں اور اس کی دلیل یہ ہے کہ صحیح مسلم کی حدیث ہے ایک شخص آیا کہ اللہ کے رسول اس کے بیمار اونٹوں کی وجہ سے میرے اونٹوں کو کھجلی ہو گئی ٹھیک خراش ہو گئی اس کو کھجلی ہو گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھا ٹھیک ہے اس کے اونٹوں سے تیری اونٹ کو ہوئی ٹھیک ہے اس کے اونٹوں کو کس سے ہوئی تو کہا اس کے اونٹوں سے ہوئی اچھا کہا اس کے اونٹوں کو کس سے ہوئی تو کہا اس کے اونٹوں سے ہوئی کہا پہلے اونٹ کو کس سے ہوئی تو کہا اللہ نے دی تو کہا سب کو اللہ نے دی کوئی اونٹ کو پھیلی نہیں ہو سب کو اللہ نے دی سمجھے آپ بات کو جو عقیدہ تھا اس زمانے میں لوگوں کا کہ بیماری خود سے طاقت رکھتی پہلنے کی اللہ کے رسول نے اس کا نفی اور انکار کیا اور کہا ویسا نہیں اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو بیماری دیتا ہے کہا وہ پہلے اونٹ کو کس نے بیماری دی تو کہا اللہ نے تو کہا تیرے اونٹ کو بھی اللہ نے دی اس پہ الزام مت لگا سمجھ رہے ہیں بات کو لیکن احتیاط اپنی جگہ آپ نے کروائی کہا صحت مند اونٹوں کو خراش والے کھجلی والے اونٹوں سے الگ رکھو تو جب جو ہے بیمار جانوروں میں اتنی احتیاط ہے تو انسانوں میں کتنی احتیاط کی گئی تو بالکل احتیاط کیا جا سکتا ہے لیکن احتیاط حد سے زیادہ نہ بڑھے کہ مثال کے طور پر آپ کو چھینک آ رہی تھی آپ میرے پاس آئے آپ کو زکام تھا اور مجھے بھی چھینک آئی دیکھو تمہارا وجہ سے میرے کو بیماری ہوگی نہیں اللہ نے دی بیماری احتیاط الگ چیز ہے لیکن ہوتا ہے نا ماں باپ ہے بچہ بیمار ہے تو کیا اسے احتیاط کر کے اس کو الگ کر دیں گے بھائی ہم نہیں رہتے دواخانے میں ڈال دو اس کو لے جا کر نہیں رہیں گے ساتھ اب اگر بیمار ہوگے تو یہ نہیں کہہ سکتے ہو کہ جو ہے یہ بیماری اس کی وجہ سے ہوئی آپ یہ کہہ سکتے ہیں اس کو بیماری تھی اللہ نے دی مجھے بھی اللہ نے بیماری دے دی سمجھے آپ بات کو بیماری خود سے متعدی نہیں ہوتی اللہ جس کو چاہتا ہے اس کو دیتا ہے اب دیکھیے نا وبا پھیلتی ہے لاکھوں لوگ ہوتے لیکن کچھ کو لگتی سب کو لگتی ہے کیا نہیں کبھی کبھار تو جو ان کے پاس ہوتے ان کو بھی نہیں لگتی ایک دم نزدیک ہے پاس ہے ڈاکٹرز ہوتے ہیں پھر بھی دیکھیں بیمار نہیں ہوتے کبھی کبھار اللہ چاہتا ہے جس کو اور کبھی ایسا ہوتا ہے ایک آدمی اتنے اچھے ماحول میں رہتا ہے کہ کبھی وہ گندگی کی خریدی نہیں پھر بھی بیمار ہو جاتا ہے اللہ جس کو چاہتا ہے بیمار کرتا ہے جس کو چاہتا ہے شفا یاب رکھتا ہے صحت مند رکھتا ہے ٹھیک اسی طرح بیمار کی بیمار پرسی واجب ہے جب کوئی بیمار ہو جائے تو میرا اور آپ کا کام ہے اس کی بیمار پرسی کرے صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے متفق علیہ حدیث ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہے فائیو رائٹس ہے اس کے پانچ حق ہے کیا ہے پہلا فرمایا سلام کرے تو جواب دے کوئی مسلمان سلام کرے تو آپ خاموش نہیں بیٹھ سکتے جواب دینا پڑیں گے دوسرا فرمایا بیمار ہو جائے تو عیادت کرے
بیماروں کی عیادت کرنا چاہیے، یاد رکھیے سنت رسول ہے. اسی طرح تیسرا فرمایا جنازہ مر جائے تو جنازے میں پیچھے جائے چلے. اسی طرح فرمایا دعوت دے تو قبول کرے، بنا وجہ انکار نہ کرے، اور چھینک آئے تو چھینک کا جواب دے. یہ مسلمان کے مسلمان پر پانچ حق ہے، ٹھیک ہے. تو اس میں ایک فرمایا کہ جب بیمار ہو جائے تو بیمار پرسی کرے، عیادت کرے. تو میرا اور آپ کا کام ہے جب کوئی میرا بھائی بیمار ہو ضرور بھی ضرور اس کی عیادت کے لیے ہم اس کے گھر جائیں. اب عیادت میں کیا خیال رکھیں ہم، کیا چیزوں کا جو ہے مد نظر رکھے ہمارے کہ ہم کسی کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں. آئیے، یہ آداب بھی ہم کو معلوم نہیں ہوتا تو بہت نقصان ہوتا ہے. کیا آداب ہے اس کا؟ سب سے پہلی چیز تو یہ، جب کسی مریض کی عیادت کے لیے جائے تو اس کو تسلی دی جائے. دیکھیے ایسی بیماریاں تو ہوتے رہتی ہیں، یہ اللہ کی طرف سے ہے، آج ہے کل نہیں ہوں گی. بہت سے لوگ ایسے بیمار ہوتے ہیں لیکن اللہ شفایاب کرتا ہے. گھبرائیے مت، اللہ سے نامید مت ہوئیے، غیر غلط باتیں مت کہیے، اللہ کا ذکر کرتے رہیے، اللہ آپ کو ضرور شفایاب کریں گے. لیکن یہ توفیق بھی ہم کو نہیں ہوتی بولنے کی. بہت سی مرتبہ میں لوگوں کو دیکھا، ایک شخص ایک دوسرے شخص سے بات کر رہا ہے، ایک خاتون دوسری خاتون سے بات کر رہی تھی، اور وہاں بیٹھ کر وہ کہنے لگی کہ آپ بیمار رہو گے، کیا تکلیف ہے آپ کو؟ تو اس نے کہا کہ میرا سر اچانک دکھا اور مجھے چکر آ کے میں گر گئی. کہا اچھا یہ بیماری وہ ہمارے پڑوسیوں کو بھی ایسی دو بار ہوا؟ انہوں نے بولا اس کے بعد کیا، اور وہ مر گئی تیسرے دن. وہ بیچاری کا کیا حال ہوا ہوں گا. اور ایک نہیں، پھر انہوں نے شروع لسٹ ہی شروع کر دیے. وہ دیکھو ان کی بچی کو ہوا 5 دن میں مر گئی، ان کی بچی کو ہوا 3 دن میں مر گئے، ان کو ہوا اب تک پاگل ہے. اب یہ ویسے ہی بیمار بیچاری خاتون، اس کی باتیں سن کے وہ 100% بالکل اب مر جائیں گی، نہیں مرنے والی بھی تھوڑے دن میں. یہ طریقہ ہے بیمار کی عادت کا، تسلی دیجیے اس کو. کتنا بھی بڑا مرض ہو تو یہ کہیے امید کیجیے اللہ سے، اللہ شفا دے آپ کو. امید کرتے اپنے رب سے ہم کہ آپ کا ہمارا رب آپ کو، مطلب اللہ ہم کا آپ کو شفا دیں گا. یا ایک شخص بیمار تھا، ایسے واقعہ سنائی جو بیماری میں بچ گئے، ہو سکتا ہے بہت سے مرے بھی ہوں گے اس بیماری میں، لیکن کیوں ضرورت تھا سنانے کی؟ نہیں دیکھیے وہ فلاں تھے، لوگوں نے کہہ دیا تھا کہ وہ بچ نہیں سکتے، کہ الحمدللہ آج اللہ نے زندگی دی ہے. آپ دعا کیجیے اللہ سے، دعا کرتے رہیے اللہ شفا دیں گا. یہ ادب ہے اس کا کہ جب کسی کے پاس جائے تسلی دے، اور نہ صرف اس کو تسلی دے بلکہ دوسروں کو بھی کہے کہ اللہ اس کو شفا دیں گا، امید کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری میں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ گئے اور رسول اللہ سے ملاقات کی. جب نکلے صحابہ نے پوچھا کیسے ہے، تو کہا ٹھیک ہے اللہ شفا دے دیں گا. یہ نہیں کہا کہ حالانکہ آپ سلم بہت بیمار تھے، لیکن پھر بھی تسلی دی تاکہ قوم میں نہیں تو ایک جذبہ جاگ جائیں گا، یا پتہ نہیں غیر غلط حرکتیں کریں گے، لوگ روئیں گے چلائیں گے اور پتہ نہیں کیا کیا سوچیں گے. تو کہا اللہ ٹھیک ہے شفا دے دیں گا. یہ نہیں کہا کہ بہت مزہ ہے اب تو پتہ نہیں بچتے نہیں بچتے رسول اللہ، ان کا اللہ شفا دے دیں گے. لیکن بات ہم کو پتا ہے کہ 3 دن بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا. اس تو آپ دیکھیے تسلی دینا ہے، یہ نہیں کہ آپ ایسے واقعہ سنا جس میں اس کا بالکل دل توڑ دے، بالکل اس کو جو ہے کہہ دے کہ مر جائیں گے تم، جیسا وہ مر گیا یہ مر گئی فلاں ہو گیا. اچھی بات. دوسرا، زیادہ دیر نہ بیٹھے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب عیادت کے لیے جاتے فوراً جاتے، بات کرتے اور نکل جاتے. اب ہمارے پاس عیادت کا معاملہ یہ ہوتا کہ اب چچا بیمار عیادت کو جائیں گے تو آرام سے اپن 12 بجے جائیں گے، ظہر اور وہاں پڑھیں گے، دوپہر کا کھانا کھائیں گے، اور اس کے بعد آرام سے کھا کر عصر کے بعد نکل کے پڑھ کے مغرب کے گھر پہنچیں گے. یہ کوئی طریقہ ہے؟ اور عورتیں بہت سی بار، بھائی کہاں جا رہے ہو، بیمار ہیں ان کی عیادت کے لیے جا رہے ہیں، ارے اتنا سامان سلوک بچوں کے پھالیاں سب لے کر اب آرام سے رک کے آرام سے دیکھ کر آئیں گے نا مریض کو، اور جا کر آرام سے گھر میں بیٹھ کر ظہر کی نماز ہو گئی پھر کھانا امید کر رہے، اور آئے بعد کھانے میں نقص و چڑے بھی نکالتے، دیکھو نمک کم ڈال کے لائے تھے، ہلدی دیکھے کتنی زیادہ تھی، اور دیکھو خالی بڑے کا بنا ہے، ہم آئے تو کم از کم چھوٹے کا تو بنانا تھا ہمارے لیے. بیمار کی عادت میں تم دینا چھوڑ کر اس سے امیدیں کرتے ہیں. بہت سے لوگ تو اس حد تک ہو جاتے ہیں کہ دواخانے میں جاتے ہیں لوگوں کو دیکھنے، وہ بیچارہ اپنی بیماری میں پریشان، اور آئے بعد بولتے چائے تک کو نہیں پوچھے، چائے تک کو نہیں پوچھے. شرم آنی چاہیے تم کو، تم کچھ اس کے لیے لے جاؤ، وہ چھوڑ کر تم اس سے امید کرتے ہو چائے کی. تو یہ اخلاق بھی ہم نے نہیں سیکھی، کیسے لوگوں سے بات کی جائے، بیمار کے ساتھ کیا کیا جائے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم بیمار کے پاس جاتے فوراً بات کرتے، دعائیں دیتے، کیسے پوچھتے اور نکل جا، رکتے نہیں. ہو سکے تو آپ تحفہ دیجیے بیمار کو، اس لیے کہ تحفے تحائف انسان کو خوش کرتے ہیں، اور ایسا تحفہ دیجیے جس کو دیکھ کر وہ خوش ہو جائے. اس میں پیسے فضول خرچی نہ ہو، اس کی صحت کے لیے فائدہ مند ہو، جیسے آپ پھل دے سکتے ہیں اس کو، یا کچھ ایسی چیزیں جس سے وہ خوش ہو جاتا ہے، جس کو دیکھ کر ہوتا ہے نا بچہ ہے، کچھ کھلونا دے دیا آپ نے اس سے وہ خوش ہو جائے. اسی طرح کھانے کے لیے کچھ لے گئے آپ جس سے اس کو صحت یابی ہو جائے، یا کچھ جوس لے گئے، کچھ بھی ایسا جس سے نفع ہو اور اس کو خوشی ہو، ایسے آپ تحفے تحائف بھی دے سکتے. کوئی انسان بیمار ہے اس کو خوشبو کا بڑا شوق ہے، ایک عطر لے کے چلے گئے آپ جس سے وہ خوش ہو گیا دیکھ کر، کچھ بھی جس سے اس کو راحت ملے، تھوڑی دیر کے لیے رفاقت ملے، تھوڑی دیر اپنی بیماری بیچارہ بھول جائے، یہ بھی کرنا سنت. یاد رکھیے آپ تحفے تحائف بھی اس کو چھوٹے موٹے ہی صحیح آپ اس کو بالکل دیجیے، دے سکتے ہیں. اسی طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم بخاری کی روایت فرماتے ہیں لا باسا طہور انشاءاللہ. جب آپ ایک شخص کے پاس گئے اس کی بیماری میں اس کو دیکھا، آپ نے یہ کہا اور فرمایا کوئی حرج نہیں، اللہ کی مشیت ہے، بیماری تمہارے گناہوں کو پاک کریں گی. اتنا ہی کہا اور پھر نکل کر آ گئے.
تو بس جائیے ضرور جائیے اور مختصر آپ پوچھیں کیسے ہیں کیا ہے کیا حال چال ہے اللہ آپ کو شفا دے صحت دے اور بیماریوں سے گھبرائیے مت صبر کیجیے اللہ کریں گا میں چلتا ہوں اللہ آپ کو شفا یاب کرے نکل جائیے رکنا نہیں ہے بیٹھنا نہیں ہے کھانا نہیں ہے مطالبات نہیں ہے ورنہ لوگ دواخانوں میں بھی جاتے ہیں ان کو تمیز نہیں ہوتی ہے جا کر کرسیوں کے مطالبات کرتے ہیں بھائی ملنے کیوں گئے جب آپ کو کھڑے رہنا نہیں آتا ہے کرسی لاؤ میرے لیے فلاں لاؤ میں اتنی مشکل سے سیڑھیاں چڑھ کر آئی فلاں ہوا رکشے کرائے 100 روپئے ہو گیا اب 2-4 گھنٹے تو بیٹھنا ہی پڑے گا یہاں یہ سب نہیں آپ جائیے اور سنت رسول کے تحت کہ بھائی اس کا ثواب ہے یہ کر کے واپس آ جائیے یاد رکھیے ٹھیک ہے اسی طرح بیمار اور اس کے گھر والے اللہ سے حسن ظن رکھے اچھا گمان رکھے کبھی بھی یہ بڑی اہم چیز ہے اس لیے کہ صحیح مسلم کی روایت ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہتے ہیں تمہارے ہر ایک کی موت اس حالت میں آئے کہ اپنے رب کے تعلق سے اچھا گمان رکھتا ہو بیمار اور اسی گھر والے اللہ سے اچھا گمان رکھے یہ بیماری اس کی جو ہے گناہوں کو صاف کر دیں گی یہ بیماری آخرت کے لیے اس کو ثواب دیں گی یہ بیماری کے ذریعے اللہ رب العزت ہماری آزمائش کر رہا ہے ہم اس پہ صبر کریں ہمیشہ اچھا گمان برا گمان نہیں اللہ میرا ہی گھر ملا تھا کہ میرے ہی بچے ملے تھے کیا ان کے 10-10 بچے پورے صحت مند ہیں میرا ایک ہی بچہ روز بیمار ہو جاتا ہے فلاں یہ سب نہیں اللہ نے چاہا آپ کا ایک ہے کہ بیمار کر رہا ہے ان کے 10 صحت در اللہ کی مرضی ہے تو ہم ہر حال میں اچھا گمان رکھیں رسول اللہ فرماتے ہیں تم میں سے کوئی شخص ایسا نہ ہو جس کی موت جو ہے ایسی حالت میں آئے کہ وہ اللہ سے اچھا گمان نہ رکھتا مطلب اچھا گمان رکھیے اللہ سے کہ اگر موت کے قریب بھی تو اچھا گمان اللہ بدلا دیں گا اور ایک صحابی کا واقعہ میں نے آپ کو سنایا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں حدیث میں آتا ہے کہ ایک صحابی رسول موت کے قریب تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم وہاں گئے اور کہا کیسا لگتا ہے تو کہا امید جو ہے خوف کھاتا ہوں ڈرتا ہوں اللہ کی جہنم اور اس کے عذاب سے کہا ٹھیک اس کے بعد پھر پوچھا آپ کیسا لگتا ہے تو کہا امید کرتا ہوں اللہ سے جنت کی اور اس کی مغفرت کی کہا ہاں جو ایسی موت مرا خوف اور امید کے بیچ میں اللہ سے حسن ظن رکھتے ہوئے یہ درست مرا اس کی موت درست ہے تو حسن ظن رکھی اپنے رب سے بیمار کے گھر والے بھی بیمار بھی کبھی بھی بدگمانی نہ کرے کہ اللہ نے مجھے کیوں دے دیا میں تو ابھی زندہ رہنا چاہتا تھا ابھی تو میرے بچے کی بھی شادیاں نہیں ہوئی لوگ تو پوتوں کی شادیاں دیکھ کے مرتے ہیں میرا تو ابھی کچھ ہوا بھی نہیں فلا بھی نہیں یہ سب نہیں اللہ نے جیسا چاہا کچھ لوگوں کو 100 سال زندگی کی دی کچھ کو 80 سال دی کچھ کو 50 سال دی کچھ کو زندگی نہیں دی کچھ پیدا ہوتے ہی مرتے ہیں کوئی ماں کے پیٹ میں مر جاتے ہیں کوئی 10-12 دن میں مرتے ہیں ہر کسی کا ٹائم لکھا ہے بس جتنا ٹائم ملا اتنے ٹائم کو صحیح استعمال کرنا یہ اصل چیز ہے میرے اور آپ کے لیے اور جب انسان شریعت کے مطابق کام کرتا ہے تو چھوٹی چھوٹی عمروں میں بھی ایسے کام کر جاتا ہے جو بہت طویل عمر پا کے بھی انسان نہیں کر پاتا ہے صحابہ کو دیکھیے محدثین کو دیکھیے چھوٹی چھوٹی عمریں ہیں بڑے بڑے کارنامے ہیں ان کی جیسے یقینی آپ کہیں گے ایک آدمی لکھ رہا ہے فلاں جیسا کہ بہت سے صحابہ تابعین طب تابعین اور سلف صالحین ہیں جنہوں نے زندگی میں اتنی کتابیں لکھی کتابوں کی لسٹ بنانا مشکل جاتا ہے کبھی آدمی سوچتا ہے کیسے لکھتے ہوں گے 60 سال 70 سال 40 سال میں انتقال کر گئے یہ زندگیوں میں اللہ برکت دیتا ہے کم عمروں میں زیادہ کام لے لیتا ہے ٹھیک ہے تو اللہ نے جو دیا اس میں شکر کرے اور ہمیشہ حسن ظن اچھا گمان رکھے اسی طرح جو شخص موت کے قریب ہو جائے اب علاج بھی کروا رہے سب کچھ ہو رہا ہے لیکن موت تو ہے موت تو آنی ہے نا آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح مسلم کی روایت ہے اگر انسان کے پاس 100 بیماریاں ہوں 100 بیماریاں بھی ہو اور اس میں سے ایک بھی اس کو نہ لگے تب بھی موت تو آنا اس لیے کہ بڑھاپا اس کو چھوڑنے والا نہیں ہوتا ہے نا سب ٹھیک تھا دل اچھا چل رہا تھا بلڈ پریشر اچھا تھا سب اچھا تھا پھر بھی مر گئے اس لیے کہ عمر کہ اگر 100 بیماریاں بھی انسان کو لگ سکتی ہے اور ایک بھی نہ لگے تب بھی موت تو آنا ہے اس لیے کہ بڑھاپا تو لگا ہوا ہے سب سے بڑی بیماری ہو تو مرنا تو ہے ہی سب کو تو مرنا تو ہے تو اگر موت کے قریب کوئی شخص ہو جائے تو لا الہ الا اللہ کی اس کو تلقین کرے تلقین مطلب اس سے کہے کہ لا الہ الا اللہ پڑھو اور خود بھی وہاں لا الہ الا اللہ محمد زور سے پڑھے تاکہ اگر وہ ہوش میں نہ بھی ہو تو اپنے ہوش میں آنے سے پہلے یا اسے کان سنتے رہتے ہیں کبھی کبھار آدمی کی آنکھیں بند ہوتی ہیں وہ بھی کلمہ پڑھنا شروع کر دے لا الہ الا اللہ تو تلقین کیا کیجئے یہ ایک اچھا عمل ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے تعلق سے فرمایا اور کہا صحیح مسلم کی حدیث ہے لقنوا امواتکم لا الہ الا اللہ تلقین کرو اپنے موت کے قریب لوگوں کو لا الہ الا اللہ اور آگے فرماتے ہیں سنن ابو داؤد کی روایت میں ہم نے فرمایا من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ جس کا آخری کلمہ یہ رہا لا الہ الا اللہ وہ جنت میں جانے والا ہے اس لیے کہ میں نے جیسا اس سے پہلے بتایا تھا جیسی موت ہوں گی ویسا اٹھیں گا کلمہ پڑھتے ہوئے مرا کلمہ پڑھتے اٹھے گا طواف کے دوران مرا طواف کی حالت میں اٹھیں گا جہاد کی حالت میں مرا مجاہد اٹھیں گا ظاہر سی بات ہے نماز کی حالت میں مرا نمازی اٹھیں گا سجدے کی حالت میں مرا سجدہ لا الہ پڑھتے لا الہ گانا گاتے ہوئے مرا تو گانا گاتے ہوئے اٹھیں گا شراب کی حالت میں مرا شرابی اٹھیں گا ضلع کی حالت میں مرا زانی اٹھیں گا بدکاری میں اور گناہ میں مرا تو گناہ میں اٹھیں گا سیدھی سی بات ہے تو کہا من کان آخر کل جس کے آخری کلمات یہ لا الہ الا اللہ دخل الجنہ اس کے لیے تو پھر جنت ہے ایک حدیث فرمایا جس کا اول کلمہ لا الہ الا اللہ ہو اور آخر کلمہ لا الہ وہ جنت میں مطلب جب بات کرے بچہ تو لا الہ کہے اور جب مرے تو یہ بھی جنتی ہے ٹھیک
تو لا الہ الا اللہ کی تلخین ضرور کریں ایسے لوگوں کو جن کو لگتا ہے کہ موت کے قریب ہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح ان لوگوں سے جو موت کے قریب ہو جائے جن کی آپ تلخین کر رہے ہیں, ان کو کوئی چیز پلانے اور کھلانے کی کوشش اور خاموخواہ چیزیں باتیں نہ کریں. بہت سے لوگ ہوتے ہیں, مثال کے طور پہ ایک عورت ہے جس کا انتقال ہو رہا ہے, گھر کی پوری عورتیں جمع ہو جاتی ہے, ارے پانی پلاؤ, ارے دودھ پلاؤ. دودھ پانی سے کیا ہونے والا ہے, مرنے والا انسان. وہ امی وہ زیور کا کیا کروں, وہ مالا کس کو دینے کا ہے, یہ گھر میں ہی رکھ لوں کیا, یہ بچی کا کیا کرنے کا ہے, یہ فلاں کا یہ کر دوں کیا, اس کے لیے کچھ بول رہے نہیں آپ. یہ سب مت کیجیے, وہ جا رہا ہے, ختم ہو رہا ہے دنیا سے. چھوڑ دیجیے مسئلے مسائل, آخرت میں ہو جائیں گا, بعد میں طے کر سکتے. وراثت کے پورے مسائل قرآن نے بیان کر دی. ایسا کوئی مسئلہ انسانی شعبے زندگی کا نہیں چھوڑا جس کا حل نہیں دیا. یہ سب پوچھنے کا تھوڑی, وراثت کی تقسیم بتا دی, لیکن ایسے سوالات کرتے اور خاموخواہ پلانے اور کھلانے کی کوشش کرتے ہیں. اس کی جانکنی میں جان ہے اور اس کو دودھ پلاتے ہیں, پیو, انگلیاں ڈال ڈال کے پلاتے ہیں. سبحان اللہ, وہ مر رہا ہے, چھوڑ دیجیے اس کو آپ. یہ دودھ پلانے سے پانی سے کچھ فائدہ نہیں ہونے والا ہے. علم نہیں ہے, جہالت ہوتی ہے. وہ کلمہ پڑھنا چاہتے ہیں اور پڑھ نہیں پڑھنے دے کے اس کو پانیاں پلاتے ہیں, اس کو دودھ پلاتے ہیں, اس کو دوا کھلانے کی کوشش کرتے ہیں. چھوڑ دیجیے اس کو, چھوڑ دیجیے اس کو, تلخین کیجیے کلمات کی. ٹھیک, تو کچھ پوچھنے کی وراثت کے تعلق سے یہ سب پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, پانی پلانے کی اور دودھ پلانے کی, بلکہ آپ اس کو تلخین کیجیے اور جو ہے اس کو اور بڑھاوا دیجیے کہ فلاں چیز پڑھو فلاں چیز پڑھو. اسی طرح موت کی علامتیں اگر ظاہر ہو جائے, تو ابھی تو یہ موت سے پہلے کچھ ایسا لگ رہا ہے کہ مر جائیں گے, موت کی علامتیں ظاہر ہونا شروع ہو گئی کسی انسان پر, تب ہم کیا کریں گے؟ تو جب کسی انسان پر موت کی علامتیں ظاہر ہو جائے, اس لیے کہ بیماری کا خاتمہ موت ہی ہے, زندگی کا خاتمہ بھی موت ہے. بیماری یا تو شفا یاب ہوں گی یا تو پھر انسان مر جائیں گا, دو ہی چیزیں ہو سکتی ہیں. تو تب کیا کریں؟ تو سب سے پہلا کام یہ کریں گے, جب موت کے علامتیں ظاہر ہونا شروع ہو تو اس کو دائیں پہلو پر لٹانے کی کوشش کریں, اگر آسانی سے ہو تو سیدھے ہاتھ کی طرف, کروٹ, سیدھی کروٹ جو بولتے ہیں, اور اس کا چہرہ ایسی کروٹ کرے سیدھی ہاتھ کر کے کہ قبلے رخ ہو جائے. پاسبل ہو تو, ضروری نہیں, ممکن ہو تو. مثال کے طور پہ پیشنٹ ایسا لیٹا ہوا ہے, قبلہ یہ طرف ہے, سیدھے ہاتھ پہ کر دیجیے تو اس کا منہ قبلے کی طرف ہو جائے, تاکہ قبلے کی طرف اس کا منہ ہو جب اس کا انتقال ہو. اس لیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قبلہ کعبہ ہمارے مردوں اور زندوں دونوں کا قبلہ ہے, اور ہر عمل کوشش کرنا چاہیے کہ قبلے کی طرف دیکھ کر انسان کرے. یہ افضل ہے, ضروری نہیں, نماز تو فرض ہے قبلے کی طرف دیکھ کر پڑھنا, لیکن باقی اعمال میں بھی کوشش کر سکتے ہیں. جیسے قرآن پڑھنا ہے تو قبلے کی طرف, دعا کرنا ہے تب بھی کر سکتے ہیں, اس لیے کہ کعبہ ہمارا قبلہ ہے, اور کوشش کرنا چاہیے ہر عبادت میں اس کی طرف منہ ہو ہمارا. لیکن کوئی ضروری نہیں, نماز چھوڑ کر باقی چیزوں میں سنت ہے, کوشش کریں. تو اب مردہ مرنے پہ بیچارہ شخص جو مریض ہے, اس کو بھی آپ کوشش کریں آسانی سے, اس کے جسم کے اعتبار سے, حالات اور سہولت کے اعتبار سے. کوئی ضروری نہیں کہ آپ کھینچتان کریں بیچارے کے ساتھ, اگر سہولت ہو تو کر دے سیدھے طرف اور چہرہ ادھر ہو جائے. لیکن اگر ویسا پاسبل اگر نہیں ہے تو اس کا چہرہ قبلے کی طرف کرنے کی کوشش کریں, وہ تو ہو سکتا ہے. اگر وہ سیدھے طرف نہ بھی ہو, اگر وہ سیدھا لیٹتا ہے, مطلب چت لیٹ رہا ہے, اس کو سیدھا ہونا نہیں آتا ہے, کروٹ نہیں لے سکتا ہے, تو آپ اس کو سیدھا ہی رہنے دیجئے, اس کا چہرہ قبلے کی طرف کر دیجئے. اب چہرہ قبلے کی طرف کیسا کریں گے ایک انسان کا؟ ظاہر سی بات ہے, اس کے پیر قبلے کی طرف کریں گے تو چہرہ قبلے کی طرف ہو جائیں گے, سیدھی سی بات ہے. جب پیر قبلے کی طرف ہوں گے تو خود بخود چہرہ قبلے کی طرف ہوں گا, نہیں ہوں گا؟ تو یہی ہے, یاد رکھیے. بہت سے لوگ بولتے ہیں مرنے کے بعد پیر قبلے کی طرف کرنا, پیر قبلے کی طرف نہیں میرے بھائی, اس کا چہرہ کر رہے ہیں ہم. رسول اللہ نے فرمایا قبلہ ہمارے مردوں اور زندہ دونوں کا قبلہ ہے, لہٰذا جب بھی مردے کو اٹھایا جائے گا تو اس کا چہرہ قبلے کی طرف ہو بول کر اس کے پیر ادھر کیے جاتے ہیں. تو اصل چہرہ ادھر کیا جاتا ہے, نہ کہ پیر. لیکن چہرہ ادھر کرنے میں چونکہ وہ لیٹا ہوا ہے, پیر ادھر کیے جائیں گے. تو کوشش کرے اس کے پیر قبلے جانب کر دے, تاکہ جب بھی آپ وہ اٹھے کچھ دعا کرے یا آپ مرنے کے بعد اٹھائے تو اس کا ہر بار چہرہ قبلے کی طرف ہو. ٹھیک ہے, تو اس کو لٹانے کی کوشش کیجیے, یا پھر اس کا چہرہ قبلے کی طرف کی, جس کے لیے پیر اس کے قبلے جانب آپ کو کر دینے ہوں گے. اسی طرح مرنے والے کے قریب سورہ یاسین آپ پڑھ سکتے ہیں. سنن ابو داؤد کی روایت ہے, حسن درجے کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا اقرا یاسین علی امواتکم, اپنے مرنے والے پر یاسین پڑھو. اپنے, اس کا عام ترجمہ ہوگا اپنے مردوں پر یاسین پڑھو, لیکن مردوں سے مراد یہاں مرنے والا ہے, نہ کہ مرنے کے بعد. یہاں مرنے کے بعد خبر پہ جا کے لوگ پورا یاسین پڑھتے کھڑے رہتے, جب نہیں ہوں, مرنے والے پر جو مر رہا ہے. اس لیے کہ جب کسی کی جان جو ہے اب جانے والی یقین ہے, اس کو بھی عربی میں موتا ہی کہا جائے گا, وہ بھی میت کہا جاتا ہے, اس لیے کہ اب بچ نہیں سکتا ہے. تو کہا اپنے اموات, مرنے والے پر یاسین پڑھا کرو, مردوں پر نہیں, مرنے کے بعد نہیں, مرنے والے پر. جب زندہ ہے, ابھی سن سکتا ہے, تلخین حاصل ہو سکتی ہے, تو سورہ یاسین پڑھنا چاہیے. اور سورہ یاسین کی بس اتنی ہی فضیلت آتی ہے, اس کے علاوہ قرآن کا دل ہے, فلاں ہے, یہ سب حدیث موضوع ہے, یاد رکھیے. پڑھنا چاہیے, کوشش کرے کہ مرنے کے قریب ہو تو اس کو پڑھیں, یہ حسن درجے کی حدیث ہے. اسی طرح سورہ یاسین کے علاوہ مرنے والے کے پاس یاسین مرنے کے بعد خبر پہ نہیں, اسی وقت پڑھنا. اسی کے بعد اگر مرنے کے بعد اس کی آنکھیں اگر انتقال کر جائے, اب ہو سکتا ہے اللہ شفا دے, کچھ کچھ شفا نہ بھی دے,
اللہ سے امید رکھیں بدگمانی نہ کریں اس کا بدلہ اللہ آخرت بیماری دیں گا اور اگر انسان اگر بیماری بہت زیادہ بڑھ جائے موت کے قریب ہو آپ نے تمام چیزیں کری اب وہ مر جائے تو مرنے کے بعد صحیح مسلم کی روایت ہے اس کی آنکھوں کو بند کر دینا چاہیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا حدیث میں آتا ہے ابو سلمہ رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر گئے گھر جانے سے پہلے ان کی روح قبض ہو چکی تھی لیکن ان کی آنکھیں کھلی تھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب کوئی انتقال کرے اس کی آنکھیں بند کر دیا کرو اس لیے کہ جب اس کی روح نکلتی ہے اس کی آنکھیں اس کا پیچھا کرتی پیچھے پیچھے جاتی ہے تو لہٰذا آنکھیں بند کر دے سہولت سے بند ہو جا رہی ٹھیک نہ بند ہو رہی تو آپ چھوڑ دیں کوئی ضروری نہیں فرض نہیں لیکن کوشش کرنا چاہیے جو مر جائے اس کی آنکھوں کو آپ جو ہے بند کر دیں اس کو جسم کو سیدھا کرے ٹھیک ہو سکے تو پیروں کو باندھ دیں انگوٹھے تاکہ جسم ٹیڑھا نہ ہو جائے یا موت کی تکلیف سے انسان جو ہے وہ ہوتا ہے ہاتھوں کو سیدھا کر دے سیدھا لٹا دے اس کا پیر قبلے طرف ہو تاکہ اس کا چہرہ اس طرف ہو اور بہرحال موت کے بعد اس کی آنکھیں بند کرنے کی کوشش کرے تو یہ بہرحال تمام چیزیں تھیں جو انسان بیماری سے لے کر یا بیمار ہو جائے تو بیماری کی شفا کے لیے علاج کے لیے بیمار کی تلقین کے لیے ہمارے کو کیا ہے کام ہے ان کو کیا ہے کن چیزوں سے رسول اللہ نے شفا مانگی بیمار اگر موت کے قریب ہے تو کیا کریں اور اگر مر جائے تو اس معاملے میں کیا کریں یہ کر سکتے ہیں اسی طرح اگر وہ مر جائے کوئی شخص تو صحیح مسلم کی حدیث آپ نے فرمایا جب تم میں سے تم بیمار کے پاس یا میت کے پاس جاؤ تو اچھی باتیں کرو اس لیے کہ فرشتے اس بات پر آمین کہتے ہیں جب بیمار کے پاس جاؤ اور میت کے پاس جاؤ تو اچھی باتیں کرو اس لیے کہ فرشتے اس پر آمین کہتے تو ہر بار میت اور بیمار کے تعلق سے اچھے الفاظ ادا کرنا چاہیے یہ سنت ہے تو یہ چند باتیں تھیں جو میں نے مناسب سمجھی آپ کے سامنے بیماری اور اسلامی عنوان کے تحت رکھوں تاکہ بیماری ایک انسانی سماج کا حصہ ہے جب بھی کوئی بیمار ہو ان باتوں کو ان نکات کو اگر ذہن میں رکھیں تو ان شاء اللہ عزیز اس بیماری پہ صبر کا ثواب گھر والوں کو اس بیماری پر صبر کا ثواب میت کو اگر مر جاتا ہے تو صبر اس کو بھی ثواب اپنے صبر کا اور اس کے ورثہ کو اس کے بچے زندہ لوگوں کو بھی ثواب ملے گا لہٰذا ہم کوشش کریں ان تمام شعبوں میں زندگی کی بیماری تو خالی ایک مثال ہے چاہے کوئی بھی مسئلہ ہو ہم شریعت کو مقدم رکھتے ہوئے سیکھنے کی کوشش کریں شریعت مجھ سے اور آپ سے کیا چاہتی ہے اور اس کے مطابق اپنے زندگی کو ڈھالے تو دیکھیے آپ بیماری بھی ثواب دیں گی تنگ دستی بھی ثواب دیں گی مشکل بھی ثواب دیں گا تکلیفیں بھی ثواب دیں گی ہر کٹھنائی انسان کے لیے مومن کے لیے مفید ثابت ہوتی ہے اسی پر اپنی بات ختم کروں گا اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہنے سننے زیادہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے اپنے دین کا سمجھنا اور عمل کرنا ہمارے لیے آسان کرے جب تک زندہ رکھے اسلام اور ایمان پر زندہ رکھے خاتمہ ایمان پر وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ. الحمدللہ والصلاة والسلام على خاتم النبیین والمرسلین وبعد رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی اما بعد جی کسی نے ایک سوال کیا ہے لڑکیاں شوق سے مٹی کھڑی کھاتی ہیں تو کیا یہ کھانا جائز ہے دیکھیں اگر جو مٹی میں نے بھی دیکھا ہے بہت سے لوگ کچھ تو دکانوں پہ ملتی بھی ہے شاید تھوڑا تھوڑا توڑتے رہتے ہیں یا زبان میں لگا کے رکھتے ہیں یا کھاتے رہتے ہیں اور ایڈکٹ عادی ہو جاتے ہیں اس کے دیکھیے مٹی کا میں سمجھتا ہوں کوئی فائدہ نہیں ہے میڈیکل کوئی طبی کوئی نفع ہے ہی نہیں اس مٹی کے اندر سوائے اس کے کہ وہ ایک عادی ہو جاتا ہے انسان اس کو کھانے کا اور نہ کھائے تو پھر انسان کو ایڈکشن رہتا وہ پریشان ہوتا وہ نہ کھائے تو میں گزارش کروں گا کہ بہرحال یہ حرام حلال جائز ناجائز سے پہلے آپ ایسی چیز کھائی کیوں نہ اس کا فائدہ نہیں ہے چھوٹے چھوٹے بچے مٹی کھاتے ہیں ان کو روکتے مٹی مت کھاؤ اور اگر عورتیں مٹی کھانے لگ جاتا ہے تو مشکل ہوئی کیسے روکا جائیں گا بچے ہوتے قلم کھا لیتے چاک کھا لیتے یہ بھی مٹی کی قسم ہے لہٰذا میں کہوں گا آپ احتیاط کیجیے اور جہاں تک میں نے اس کے تعلق سے جانا وہ یہ ہے کہ یہ کافی نقصان دہ ہوتی جسم کے لیے اسپیشلی جب اتنے زیادہ کوانٹٹی میں انسان مٹی کھائیں گا تو ظاہر سی بات ہے اس کی باڈی اتنا زیادہ صاف نہیں کر پائیں گے کہ مٹی آپ زائد لے رہے ہیں نا کچھ علاج کی حد تک ٹھیک ہے لیکن عادی ہو جاتے ہیں اس کو کھانے کے جس سے نقصانات ہوتے طبی یاد رکھیے میڈیکل اس کے کافی نقصانات ہیں تو لہٰذا میں کہوں گا وہ نہ کھائیں وہی ان کے لیے جو ہے زیادہ بہتر ہے میں نے ایک سوال کیا کہ بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں جو انسان دوا کے طور پر لیتا ہے لیکن اس میں الکحل ہوتا ہے اس معاملے میں کیا کریں تو دیکھیے ایسی دوا جس میں ایز اے میڈیسن الکحل دیا جائے کہ اس سے شفا ہوں گی الکحل سے تو اس کا تو کوئی فائدہ نہیں اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وضاحت کر دی کہ اللہ رب العزت نے نشے میں علاج نہیں یاد رکھی یا ایسی چیزوں میں جس کو حرام قرار دیا اس حرام میں انسانیت کے لیے کوئی جو فائدہ مند چیز یا نفع والی چیز نہیں یاد رکھی تو یہ تو حدیث میں واضح ہو گیا تو اگر کوئی دوا کے اندر ایز اے میڈیسن اگر الکحل ہے تو وہ دوا کا تو کوئی بینیفٹ ہے ہی نہیں اس لیے کہ اس میں شفا ہے ہی نہیں سیدھی سی بات
لیکن کسی دوا میں ایز اے میڈیسن نہیں ایز اے پریزرویٹیو وہ ڈالا جاتا ہے کہ اس کی تحفظ ہو اس کا حفاظت ہو وہ دوا کافی دنوں تک اچھی رہے ٹھیک اور اس کا الٹرنیٹ کوئی سلوشن مارکیٹ میں موجود نہیں ہے فار ایگزامپل آج کل الٹرنیٹ بہرحال بہت سی چیزیں آ چکی ہیں جس میں الکحل کے علاوہ بھی چیزیں ڈالی جاتی ہیں دوا کی حفاظت کے لیے لیکن اگر الٹرنیٹ موجود نہ ہو یا موجود ہو تو اس قیمت اور اس مقدار میں ہو کہ جو میں خرید نہیں سکتا ہوں تب بہرحال اگر آپ ایسی دوا لے لیں جس میں اصل دوا الکحل نہ ہو بلکہ ایز اے پریزرویٹیو یا کوئی سائڈ کنٹینٹ ہو تو بہرحال میں نے کہا کہ اس کا جواز دیا جا سکتا ہے اس شخص کو کہ جب الٹرنیٹ میڈیسن موجود نہ ہو اور ساتھ میں میڈیسن ہو تو اتنی کاسٹلی ہو کہ میں افورڈ نہیں کر سکتا ہوں اور رہا معاملہ الکحل ایز اے میڈیسن لینا تو اس میں تو کوئی شفا ہے ہی نہیں اس میں تو کوئی فائدہ ہے ہی نہیں تو بہرحال لے کر اس میں کوئی فائدہ نہیں صرف سوائے اس کے کہ وہ ایز اے کنٹینٹ لیکن بہت سی مرتبہ ہوتا ہے کسی نے ایک سوال بھی کیا تھا پہلے دن کہ کچھ لوگ کھانسی کی دوائیں یا مختلف دوائیں جن کے اندر الکحل کا کنٹینٹ کافی زیادہ ہوتا ہے ان کو دوا کے طور پہ نہیں شوقیہ طور پر پیتے ہیں تو یاد رکھیے یہ بھی نشہ ہے انہوں نے پوچھا تھا کیا یہ بھی نشہ ہے شراب پینا ہے تو ہاں یہ بھی نشہ کرنا ہے اس لیے کہ آپ دوا اس لیے نہیں پی رہے ہیں کہ اس دوا سے آپ کو صحت یابی ہو بلکہ آپ دوا اس لیے پیتے ہیں کہ وہ جو کنٹینٹ ہے اس کا الکحل اس سے آپ کو فائدہ ہو جائے جو نشہ آپ کرنا چاہ رہے ہیں تو یاد رکھیے یہ بھی نشہ ہے تو لہٰذا ایسی دوائیں جن دواؤں کے اندر ایز اے میڈیسن ایز اے دوا وہ الکحل اگر کہتے ہیں پھر تو درست نہیں اس لیے کہ حرام چیزوں میں شفا نہیں ہے ہاں ایز اے پریزرویٹیو ہو اور آپ کے پاس اتنا مال یا اتنی سہولت نہ ہو کہ الٹرنیٹ میڈیسن آپ لے سکیں تو بہرحال بحالت مجبوری لے لیا جائے تو آپ اس کو لے لیجئے لیکن اس الکحل میں کوئی فائدہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ وہ دوا انشاءاللہ اس وجہ بن سکتی ہے شفا کی جب ڈاکٹر سے علاج کیا جائے اور کافی دن تک فائدہ نہ ہو تو اس سے جادو کا اثر کہہ کر کچھ عالم سے علاج کیا جا سکتا ہے کیا اور اگر کیا جا سکتا ہے تو عالم تو تعویذ دیتے ہیں علاج کرانا چاہیے یا چھوڑ دینا چاہیے اچھا سوال کیا دیکھیے اگر کوئی بیمار ہو جائے بیماری کا طویل عرصے تک وہ علاج کرے تو اس کو اوکے کوئی کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ابھی بیماری نہیں کچھ تو بھی خاص ہے دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ ہو سکتا بیماری اس کی اتنی لمبی ہو کہ اس کا علاج نہ ہو سک رہا ہو ہر بار ہر چیز کو جادو پر ڈالنا درست نہیں اس لیے بار بار کہتا ہوں اس امت کا مسئلہ یہ ایک چھینک بھی آ گئی کرنی دکھ رہی تم پر چھینک آ گئی تم کو تھوڑے سے برتن گھر سے چوری ہو گئے ہاں کرنی دکھ رہی سامان اڑ جا رہا ایک آدھ بار کچھ پیسے چوری ہو گئے یہ بھی کرنی ہے جن اٹھا کے لے جا رہے مطلب ہر کام کو تقدیر اور اللہ کی مشیت مرضی تو کچھ ہے ہی نہیں ہر چیز جادو پر ڈال دی اٹھا کر بیمار ہو رہے جادو ہوا تجارت بڑھ گئی جادو ہوا کام کاج میں دل نہیں لگ رہا جادو ہو گیا پڑھائی میں دل نہیں لگ رہا جادو ہو گیا فلاں ہو گیا ہر چیز بس جادو جادو ہر چیز جادو سے نہیں ہو سکتی بھائی ہو سکتا ہے کہ کیوں تو جن اور شیاطین یہ کر سکتے قدرت رکھتے ہیں کہ انسانوں کو بیمار کر سکتے ہیں تب اس شکل میں اسی لیے میں نے پہلے کہہ دیا اللہ کے ذکر کے ساتھ دوا کیجئے تو اگر جادو کا اثر ہے تو خود کم ہو جائیں گے اللہ کے ذکر سے جسمانی بیماری ہے تو بھی اللہ کے ذکر سے کم ہو جائیں گی اور پھر میڈیسن اس کو ڈبل ایڈ کر دیں گی زیادہ فائدہ مند کر دیں گے ٹھیک ہے لیکن ہر بیماری کا معاملہ علاج جادو سے نہیں ہوتا اور اگر جادو ہے بھی تو علاج کتاب و سنت سے ہوں گا نہ کہ تعویذات کے ذریعے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کر دی من علق تمیمۃ فقد اشرک جس نے تعویذ لڑکا اس نے شرک کیا بھائی قرآن علاج کے لیے ایک بہت بہترین کتاب ہے علامہ عبد الوحید عبد السلام بالی صاحب کی جادو کا علاج آپ وہ لے لیں ہر زبان میں ماشاءاللہ ہندی انگلش اردو میں آ چکی ہے آپ لے لیں اس میں خود آپ علاج کر سکتے ہیں رہا معاملہ مرض بڑھ جائے تو پھر کسی مالش کے پاس جائے لیکن پہلے یقین کر لے کہ وہ جادو ہے یا نہ ہے بس ہر کوئی چیز دھکے پہ آپ کہتے ہیں جادو ہے فلاں ہوگا جادو ہے چھینک آ گئی جادو ہے فلاں ہر چیز جادو نہیں ہوتی اللہ کی مرضی بھی ہوتی ہے مشیت ہوتی ہے اس کے بعد اگر بیماری رہتی ہے تو آپ یہ علاج امکان ہو سکتا ہے جادو کا آپ کر سکتے ہیں اس میں بہرحال کوئی حرج نہیں ہوگا ان شاء اللہ جی بھائی نے ایک سوال کیا کہ اگر کسی کو آرتھرائٹس ہے ہڈیوں کا جو مسئلہ ہوتا ہے پیر میں تکلیف جوڑوں میں تکلیف تو اس کو کھیکڑے کھانے کا بولتے ہیں تو وہ کہاں تک درست ہے دیکھیے میں یہ تو نہیں جانتا ہوں کہ اس میں شفا ہے یا نہیں ہے مطلب وہ کھانے سے فائدہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا میں نہیں جانتا ہوں لیکن یہ بات تو درست ہے کہ وہ کھایا جا سکتا ہے جو آپ نے سوال کیا بہت سے لوگ جو ہے یہ جانتے نہیں اس مسئلے کو دیکھیے سمندری جو جانور ہے جس بھی جانور کی نسبت سمندر اور پانی سے ہو جس کے بغیر اس کا تصور محال ہو وہ تمام جانور ہمارے لیے حلال ہے کھانا ہاں جو ریگستانی کھیکڑے ہوتے ہیں جو سمندر پانی میں رہتے ہی نہیں وہ ریگستان میں بل بناتے ہیں اور مٹی میں رہتے ہیں وہ تو آپ نہیں کھا سکتے لیکن یہ کھیکڑا جو ہوتا ہے اس کی نسبت بغیر پانی کی نہیں ہوتی ہے ہاں یہ زمین پہ رہ سکتا ہے لیکن اس کی اصل نسبت پانی ہے پانی نہ ہو تو زمین پہ مر جائیں گے تھوڑے دن میں سمجھ رہے آپ بات کو تو یہ آپ کھا سکتے ہیں سمندر کے تمام جانور
ہمارے لیے حلال ہے جن کے نسبت سمندر سے ہو، سوائے ایک کے جس کے تعلق سے حدیث میں وضاحت ہے، کہا مینڈک حلال نہیں ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی نے پوچھا اللہ کے رسول مینڈک سے کیا علاج کروں، تو کہا مینڈک سے علاج مت کر، یہ حلال نہیں ہے۔ تو مینڈک چھوڑ کر باقی تمام جانور جن کی نسبت پانی ہے، پانی سے تعلق ہے، آپ ان کا استعمال کر سکتے ہیں، چاہے دواؤں کی شکل میں چاہے کھانے کی شکل میں۔ لیکن لوگ بڑے عجیب عجیب باتیں کرتے نہیں، کھیکڑے کو بولے وہ کاٹنے کے لیے وہ ہوتے ہیں تو لہٰذا اس کا کھانا درست نہیں ہے، فلاں یاد رکھے، ایسا کچھ نہیں۔ جو بھی جانور کی نسبت پانی سے بالکل آپ کھا سکتے، چونکہ بغیر، ہاں جو ریگستانی کھیکڑے ہیں وہ نہیں کھا سکتے اس لیے کہ اس کی نسبت پانی سے نہیں ہے، لیکن وہ کھیکڑے جن کی نسبت پانی سے، پانی میں رہتے ہیں، پھر چاہے عام کھانے میں کھائے یا جو ہے آپ دوا کے طور پہ کھائے، اگر فائدہ ہے تو بالکل آپ کھا سکتے ہیں انشاءاللہ عزیز، اس میں کوئی حرج نہیں ہوگا۔ میری ایک بہن ہے جس کی شادی کو کئی سال ہو گئے پر اولاد نہیں ہوئی، اس کے سسرال والے اس کو مولانا بابا کے پاس لے جاتے، ہم بولے ان سے مت مانگو تو بولتے ہیں کہ اللہ تو نہیں دے رہا، وہ بولتے تم کوئی سلوشن لاؤ، اللہ تعالیٰ نہیں دے رہا، اب تم کوئی سلوشن لاؤ، ہم کیا بولیں؟ کسی نے اچھا ایک سوال کیا۔ دیکھیے اللہ رب العزت نے قرآن میں اس چیز کی وضاحت کر دی، اللہ جس کو چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے لڑکیاں دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے دونوں دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے کچھ بھی نہیں دیتا ہے، یہ اس کی مرضی ہے۔ مال نعمت ہے، جس کو چاہتا ہے دیتا ہے نہیں دیتا ہے، صحت نعمت ہے، جس کو چاہتا ہے دیتا ہے نہیں دیتا ہے، اولاد نعمت ہے، جس کو چاہتا ہے دیتا ہے نہیں دیتا ہے، بینائی نعمت ہے، جس کو چاہتا ہے دیتا ہے نہیں دیتا ہے، ہاتھ پیر نعمت ہے، جس کو چاہتا ہے نہیں دیتا ہے، جس کو نہیں دیتا ہے، اس کی مرضی ہے۔ تو اولاد جس کو چاہیں گا دیں گا، جس کو نہیں۔ لیکن اس کے لیے دیکھیں طبی طور سے، میڈیسن کے طور پر جو جو علاجات ہو سکتے ہیں، جو جائز ہے شریعت میں آپ کروا سکتے ہیں، وہ تمام چیزیں جو جو شریعت میں جائز ہے وہ آپ بالکل کروا سکتے ہیں۔ کہ اگر ماں کے پیٹ میں اولاد وجود میں نہیں آ رہی ہے تو آپ ٹیسٹ ٹیوب کے ذریعے اس کو وجود میں لا کر پھر ماں کے رحم میں ڈال سکتے ہیں۔ جس کے اندر نطفہ باپ کا اور ماں کا ہی ہو، یاد رکھیے، کسی اور کا نہ لیا جائیں گے، اسپرم بینک سے ادھار نہیں لیں گے، اسی کا ہو، اس باپ کا جو ہے منی ہو اور اس کا انڈا ہو، ان دونوں کو اگر ٹیسٹ ٹیوب میں ملا کر ماں کے رحم میں ڈالا جاتا ہے، کبھی ہوتا ہے انسان کے وجود میں نہیں، یہ کیا جا سکتا ہے۔ یا دیگر وہ تمام حلال ذرائع جن کے ذریعے یہ ہو سکتا ہے وہ کروا سکتے ہیں۔ لیکن لوگ کیا کرتے ہیں، جب یہ معاملہ ہوتا ہے یہ بھی کروا لیا نہیں ہوا تو بولتے ہیں اب اللہ تو نہیں دے رہا، کچھ سلوشن نکالنا پڑے گا۔ جب اللہ نہیں دے رہا تو کون دیں گا آپ کو؟ پھر اب اللہ نے طے کر لیا نہیں دینا ہے، اللہ جس کو چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے لڑکے دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے دونوں دیتا ہے، جس کو چاہتا کچھ بھی نہیں دیتا۔ تو یہ سمجھ لیجیے آپ کو اللہ نے نہیں دینا چاہا، لیکن اس کے لیے آپ شرک کریں، بدعت کریں، خرافات کریں، غیر اللہ سے مانگے۔ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ ان کے زمانے میں یوں ہوا کہ مکہ میں ایک جھاڑ تھا، شرک اور بدعت بہرحال بہت عام ہو چکی تھی، ایک جھاڑ تھا جس پر آ کر عورتیں اپنا پیٹ ملتی تھیں، جس سے یہ ان کو امید تھی کہ اس سے اولاد پیدا ہوں گی۔ جب انہوں نے اپنی ایک تحریک چلائی، تحریک کے بعد جو آل سعود نے ان کی مدد کی، اور بہرحال یہ تحریک ایک سیاسی تحریک بنی، مذہبی تحریک سے، پھر اس کے بعد انہوں نے ان تمام بدعت اور خرافات کو علاقے سے ختم کیا، لیکن لوگ تو بہرحال اسی عقیدے کے تھے، تو کوئی جا رہا نہیں تھا جھاڑ کے قریب۔ محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ جب پتہ چلا اس جھاڑ کے ساتھ لوگ شرک کرتے تھے، آپ نے کلہاڑی لی، آگے بڑھ کے پہلے اس جھاڑ کو توڑا، کہا یہ سب شرک ہے۔ تو ایسے بہت سے شرک ہوتے ہیں، جھاڑوں سے، پتھروں سے، جانوروں سے، اور پتہ نہیں کیا کیا، جس سے اولاد دیتے ہیں نا۔ بہرحال اگر وہ کہتے ہیں اس کا کیا حل ہے، تو حل یہ ہے کہ آپ صبر کرے بولنا، اللہ سے دعا کرے، اللہ آج نہیں کل۔ اور ایسا بہت سی مرتبہ ہوتا ہے 2-3-4 سال اولاد نہیں ہوتی، اور اس کے بعد اولاد ہوتی ہے، 10 سال بعد ہوئی، 15 سال بعد ہوئی، ایسے ہی واقعات دیکھے گئے کہ اولاد اس عمر میں ہوئی۔ کہ ایک صاحب کو، بہرحال میں خود جانتا تھا ان کو ذاتی طور سے، ان کو 80 ایئر میں، 80 سال کی عمر میں اولاد ہوئی تھی، پوری زندگی میں جو اولاد ہونے کے 5 سال بعد ان کی انتقال ہو گیا، 80 سال تک اولاد نہیں ہوئی ان کو، اس کے بعد ان کو ماشاءاللہ دیکھیے، اللہ جس کو دینا ہے وراثت، اب بہرحال وارث چھوڑ کر گئے اپنا، ایک اولاد دی اللہ نے ان کو، ایک لڑکا دیا۔ تو ایسا ہوتا ہے، ابراہیم علیہ السلام کا واقعہ اللہ نے بیان کیا، ابراہیم علیہ السلام کو اولاد نہیں تھی، زکریا علیہ السلام کا واقعہ بیان کیا، زکریا علیہ السلام کو اولاد نہیں تھی، یہ اللہ کے نبی اپنے لیے اولاد نہ پیدا کر سکے تو ان کی امتی کہاں سے اولاد دیں گے کسی کو؟ یہ انبیاء خود پیدا نہیں کر سکے اپنی نفس کے لیے اولاد، تو ان کی امتی، یہ بابا لوگ کیا اولاد دیں گے؟ تو سیدھی سی بات ہے، اولاد اللہ دیتا ہے جس کو چاہتا ہے، چاہے نیک ہو، متقی ہو یا بد ہو، چاہتا ہے دیتا ہے، چاہتا نہیں دیتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام یہ امام الانبیاء ہے، لیکن اولاد نہیں تھی، آخر وقت میں اللہ نے ان کو اولاد دی۔ تو یہ آزمائش ہوتی ہے، آپ صبر کریں، اور جو کچھ علاج ہو سکتا کریے، اللہ رب العزت انشاءاللہ حل کریں گا۔ لیکن بہرحال اگر اللہ نہیں دینا چاہتا تو پھر کوئی اولاد نہیں دے سکتا، اللہ ہی ایک واحد ذریعہ ہر نعمت کی عطا کرنے کا۔ جی السلام علیکم، ایک سوال جی بھائی نے سوال کیا کہ اگر کوئی شخص کے مرنے کی حالت قریب ہو اور اگر نماز پڑھنا ہے تو کیسے پڑھے؟ تو دیکھیے ایسا شخص جو مرنے کے قریب ہو، نماز پڑھنا چاہے تو ہو سکے تو وہ خود اٹھ کر وضو کرے، خود وضو کرنے کی طاقت نہ ہو تو آپ ایسے شخص کو وضو کروائے، وضو کرنے کی حالت نہ ہو تو تیمم کروایا جائے اس کو۔ تیمم تو بہرحال کسی بھی حالت میں کرا سکتے، مٹی کے ذریعے تیمم کروایا جائے اور اس کے بعد وہ نماز پڑھے۔ کھڑے ہو کر پڑھ سکتا ہے تو پڑھے،
खड़े रह के ताकत नहीं तो लेट कर पड़े, लेट कर भी बैठ कर पड़े, बैठ कर ताकत नहीं तो लेट कर पड़े, और लेट कर भी आज़ा हिलाने की ताकत नहीं है कि उसका सिर्फ जहन काम करता है, हाथ पैर नहीं काम करते, तो इशारों में अपने जहन में पड़े, ये भी नमाज अल्लाह इंशाअल्लाह अज़ीज़ कबूल करता है। तो लिहाजा ऐसा शख्स जो बीमार हो नमाज़ पढ़ना चाहता है तो आप वज़ू करवाए, और याद रखिए अगर उसका पेशाब पैखाना खुद निकल जा रहा है, जो खुद तहारत नहीं ले सकता है तो भी कोई हर्ज नहीं है, उसका वजू कर सकते, करवाए, वजू की भी ताकत नहीं, तैमुम करवाए, उसके उस पेशाब पैखाने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा, याद रखिए, इसलिए कि वो बीमार है और वो थैली में जमा होते रहता है, वो वजू कराए, वजू नहीं कर तैमुम करवाए, तैमुम के बाद उठ सकता है उठे, नहीं उठ सकता बैठे, नहीं बैठ सकता लेटे, नहीं लेट सकता इशारों में पढ़े, बिल्कुल वो ऐसी नमाज़ पढ़ सकता है, इसमें कोई नहीं, जैसा उसे आराम हो उसके एतबार से वो नमाज़ पढ़े। प्लेग की बीमारी जो फैलती है, ट्रांसमिट होती है, ये बीमारी या वबा जहाँ फैल जाए तो ये अहकाम है, जो शख्स उस शहर में हो बाहर ना जाए और दूसरा उस शहर के लोग उस शहर में ना जाए, इसमें क्या हिकमत हो सकती है? जैसे कि सहाबा का इंतकाल भी हुआ था जिन्हें ये अहकाम था कि जहाँ है वहाँ से रुके रहे, और इवन डॉक्टर्स ट्रीटमेंट के लिए उस शहर में भी नहीं जा सकते। बरा उन्होंने एक सवाल किया, उसी से मुतालिक एक सवाल और था, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जुजामी से ऐसे भागो जैसे तुम शेर से भागते हो, क्या ये हदीस सही है? तो बहरहाल एक दो सवाल थे, पहली चीज़ तो ये कि प्लेग के बारे में उन्होंने कहा कि जब वबा फैल जाए तो जिस इलाके में वबा हो वहाँ के लोग बाहर ना आए और अंदर के लोग बाहर ना जाए, इस मामले में हम क्या करें और इसमें क्या हिकमत हो सकती है? तो देखिए, हिकमत यही है कि अगर एक शहर में वबा फैली है तो अचानक नहीं फैलती हो, काफ़ी देर तक वहाँ वो गंदगी या जो वजह बनी है वो होती है, उसके बाद अचानक बीमारी उभरती है, जिसमें हो सकता है बहुत से लोग जो लग रहा है सेहतमंद हो वो भी उसमें मुलव्विस हो, तो शरीयत ये चाहती कि वो बाहर ना निकले, वहीं रुके रहे, और वो लोग जो बाहर हैं जो अभी अंदर नहीं आए वो बाहर रुके रहे, इसलिए कि हो सकता है अभी चूँकि उनको बीमारी नहीं हुई हो, खामोखा आने से बीमारी हो सकती है, ठीक, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि जो अंदर है, ठीक, या जो बाहर है वो बीमारी से बच गया, जो अंदर है वो उसमें मुलव्विस हो जाएंगे। बहुत सी बार वबा फैलती है, कई लोग मरते हैं, लेकिन खुद इलाज करने वाले डॉक्टर्स नहीं मरते हैं, आस पड़ोस वाले नहीं मरते, माँ बाप को कुछ नहीं होता है, जो बच्चे के माँ बाप, समझो बच्चे का इंतकाल होगा वबा से, वो नहीं होता। दूसरा, वबा शैतान की तरफ से होती है, और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के लिए कहा कि वबा पिछली उम्मतों के लिए अजाब थी, इस उम्मत के लिए वबा जो है ये बायस अजर है, जो इंसान मेरी उम्मत का वबा में मरेगा वो बायस अजर और सवाब का मुस्ताहिक होगा। वबा पिछली उम्मतों के लिए ये सज़ा थी, इस उम्मत के लिए जज़ा है, बदला मिलता है, तो लिहाजा कोई मुसलमान अगर वबा में मरता है तो उसको अजर मिलता है, और जो अंदर है वो अंदर रहे ताकि बीमारी बाहर ना फैले, जो बाहर है वो अंदर ना जाए ताकि खामोखा जो है वो बीमारी वो ना हो। लेकिन इसका ख़तन मतलब ये नहीं कि अंदर वाले बीमार हो जाएंगे, बाहर वाले कभी नहीं होंगे, अल्लाह जिसको चाहता है जहाँ चाहता है बीमारी बहरहाल दे सकता है। हिकमत ये है कि लोग खामोखा अपने नफ्सों पर जुल्म ना करें वहाँ जाकर, एहतियात ज़रूरी है, बस एहतियाती पहलू बताना है मकसद। भाई ने एक सवाल किया, जब हम दुकानों से कोई चीज़ ख़रीदते हैं, फ्रूट्स ख़रीदते हैं, तो वो खुले होते हैं, तो क्या अल्लाह ताला उसमें कोई बीमारी डालता है? देखिए, वो हदीस जो है मैंने आपके सामने रखी थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कोई एक दिन ऐसा होता है साल में जब बीमारियों को नाजिल करता है, जो चीज़ खुली होती है बीमारी उसमें दाखिल हो जाती है, तो लिहाजा इस हदीस के तहत मैं ये कहूँगा कि अगर फल काटे भी जाए तो खुले ना रखे जाए, उस पर कवर चढ़ा जाए, पॉलीथीन चढ़ा जाए, पन्नी लगाया जाए, कुछ ना कुछ की सेफ्टी की जाए, ताकि हो सकता है हदीस के ज़माने में ये भी आ सकता है कि खुले फल हो जो कटे हुए हो उसमें बीमारी जाए, या फिर खुले फल होने की वजह से खुद ब खुद आप देखिए कीड़े मकोड़े मक्खी मच्छर उस पर आ जाते हैं खुली चीज़ होने से। तो लिहाजा बेचने वालों काम है चीज़ें ढककर बेचें, ये तहारत के लिहाज से भी अच्छा है, पाकी के लिहाज से अच्छा है, सेहत के लिहाज से अच्छा है, तखवे के लिहाज से भी अच्छा है, गंदगी नहीं लगेंगी, ये ज़्यादा बेहतर होंगे। और अगर खुले फल होंगे और अगर उस रात वो बीमारी नाजिल हो और फल वाकई में कटे खुले होंगे तो जाहिर सी बात है बीमारी हमको लग सकती है, लिहाजा एहतियात करें। जो लोग बताने के लिए काम करते हैं फल बताने के लिए अच्छा है बुरा है, वो काटे लेकिन उसको कवर करके रखे ताकि अंदर से फल भी दिखे और उसकी जो हिफाजत भी होती रहे। अगर किसी पर जादू करे तो क्या मालूम करे कि उस पर जादू किया गया हो, और किस आज़ा पर जादू किया गया हो ये किस तरह मालूम कर सकते हैं, वाजे कीजिए। देखिए, किसी पर जादू हुआ है इसी कुछ अलामतें तो हो सकती हैं, जो अलामतें मैंने किताब का नाम लिया जादू का इलाज, अब्दुल वहीद अब्दुलसलाम बाली, बड़ी बेहतरीन किताब है, आप उसमें देख लीजिए, उसमें काफ़ी अलामतें उन्होंने दी, उस अलामत के मुताबिक आप अपने आप को जाँच सकते हैं, ठीक, तो वो अलामतें हैं। लेकिन ये मालूम नहीं किया जा सकता ये किस आज़ा पर जादू हुआ है, कैसे जादू किया है, किसने जादू किया है,
हमारे पास बहुत से लोग होते हैं जो बता भी देते हैं इसने जादू किया, ये औरत ने किया, खाला ने किया, चची ने किया, पप्पू ने किया, फलाने किया, ये मालूम तो कभी नहीं हो सकता। इसलिए कि जिस जरिए से ये आदमी मालूम कर रहा है इसका मतलब ये भी जादूगर है, तभी तो मालूम कर पा रहा है जादू कैसे हुआ है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसका असर हुआ था जादू का, लेकिन जिब्रील अलैहि सलाम ने आपको आकर बताया था। इनको कौन बताता है आकर शैतान के सिवा, इनको इनके शयातीन जिसको मौक्किल बोलते हैं वो बताते, तो लिहाजा ये मालूम नहीं हो सकता, वेरीफाई नहीं हो सकता, लेकिन अलामत से आप इलाज ज़रूर बहरहाल अपना करवा सकते हैं। जी भाई ने जो है एक सवाल किया, भाई ने सवाल किया कि जब डॉक्टर्स ये बताते हैं कि इलाज महंगा है तो बहुत से मुसलमान ये सोच लेते हैं कि अब तो मुश्किल है इलाज होना और वो इलाज नहीं करते, तो मैं ऐसे लोगों से कहूँगा देखिए मौत तो तय है, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, कोई इसमें शक नहीं है, लेकिन इलाज कराना भी सुन्नत है। आप कोशिश करते रहें, अल्लाह ने जितनी इस्तेदाद दिया, जितनी ताकत दिया, आप इलाज करवाएं। और माशाल्लाह आजकल इतने इदारे हो चुके हैं, इतने ट्रस्ट हो चुके हैं, ऐसी चैरिटेबल तंजीमें हैं जो मुफ्त इलाज बड़े बड़े ऑपरेशन करवा रही है, गवर्नमेंट की इतनी स्कीम्स है जिसमें जो बिलो पॉवर्टी लाइन है इलाज नहीं करा सकते, मुफ्त बड़े बड़े इलाज है। ये अलग बात है कि ये पॉलिसीज मुसलमान जानते नहीं हैं, ना इनका इल्म होता है, और ना ही मुसलमान दानिश्वर या वो जो सियासी रहनुमाएं कभी बताते उम्मत को, तो लिहाजा इलाज कितना ही जो है महंगा हो कोशिश आप करें। देखिए अल्लाह रास्ते निकालेगा, तो मौत तो फिक्स है, लेकिन इसका माना ये नहीं कि आप मुकम्मल तौर से इलाज छोड़ दें कि अब नहीं हो सकता, कोशिश करें, देखिए अल्लाह रास्ते धीरे धीरे एक के बाद निकालता है। भाई ने आखिरी सवाल का एक हिस्सा किया था कि डॉक्टर्स जो बोलते जाते हैं लोग बिना तहकीक उस पर अमल करते हैं, ये बात मैंने पहले वजाहत की थी कि बहुत मरतबा कि अक्सर ये होता है कि डॉक्टर जब कोई चीज़ लिख कर देता है तो लोग वजाहत करते ही नहीं उसकी, बस जो कहता है उस पर अमल कर लेते, दुरुस्त नहीं है। उसकी वजाहत कर सकते हैं आप, उसकी तहकीक कर सकते हैं आप, जानने की कोशिश कर सकते हैं कि उसने क्या दिया, वरना बहुत सी बार जो भोले वाले मुसलमान होते डॉक्टर्स उनको घुमा देते हैं, नुकसान कर देते हैं, धोखा देते हैं। बहरहाल अक्सर नहीं लेकिन होता है, ऐसा कुछ लोग होते हैं जो ख़राब होते हैं। तो बहरहाल हमारा काम है कि जब कोई कहे तहकीक, आप मामूली एतबार से सेकेंड ओपिनियन या लोगों की राय लेकर उसको कर सकते हैं, और जाँचना चाहिए भी, तहकीक करना भी चाहिए। किसी ने सवाल किया इस्लाम में अमावस का क्या तसव्वुर है। देखिए इस्लाम में अमावस का कोई तसव्वुर नहीं है, सवाल अच्छा इसलिए कि लोग ये समझते हैं अमावस जब होती है ना, अमावस किसको कहते हैं जब चांद छुप जाता है और कुछ दिन नहीं निकलता, ठीक है, फिर उसके बाद फिर पहली का फिर चांद छोटे से भी बड़ा होना शुरू होता है, तो कहते हैं अमावस जब चांद नहीं होता, और पूर्णिमा कहते हैं जब चांद पूरा होता है। तो लोग समझते हैं कि अमावस पूर्णिमा में पता नहीं क्या क्या होता है, बीमारियाँ नाजिल होती होते, मुसलमानों का ये अकीदा नहीं है। बीमारी साल में रसूल अल्लाह फरमाते हैं कभी भी आती, किस दिन आती हमें नहीं पता, लेकिन बहुत से लोग समझते हैं अमावस के दिन लोग बीमार होते हैं, जिन लपट सकता है, शयातीन हावी हो सकते हैं, जादू होता है। यकीनन ऐसा कुछ भी नहीं, याद रखिए इसकी कोई हकीकत नहीं है, ना ही इसमें कोई बीमारियां नाजिल करता है अल्लाह, ना ही चांद का छुपना कोई बुरी चीज़ है। कुरान में अल्लाह के रसूल से सवाल हुआ ये चांद छोटा बड़ा क्यों होता है, अल्लाह ने जवाब दिया इसलिए ताकि तुम महीनों की गिनती पूरी करो, अय्याम जानो कौन से दिन चल रहे हैं, बस यही है। ये नहीं कहा छुप जाता है तो खतरनाक हो जाता है, दिख जाता है तो बहुत फ़ायदा होता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसलिए इसके छुपने और निकलने से उनकी सेहत पर, जिस्म पर, तकदीर पर और मामलात पर, मालो दौलत पर, औलाद पर असर होता है, ऐसा शरीयत में कुछ भी नहीं है। और मुसलमान इसको थोड़ा अलग नाम से पुकारते हैं, अमावस को कहते हैं अकरब, चांद छिपा हुआ है, शादी की तारीख तय करना तो पहले वो जंतरी लाते हैं, जंतरी में देखते अकरब तो नहीं है ना, अकरब है तो फिर शादी नहीं हो सकती। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं हदीस में, जिसको किसी चीज़ के अमल ने, किसी बदफेली ने, या जिसको कहेंगे जिसको किसी फाल ने किसी अमल से रोक दिया, जिसको किसी बदशगुनी ने किसी अमल से रोक दिया, उसने भी शिर्क किया। बदशगुनी, वह अखरब है तो शादी अच्छी नहीं हो सकती, मत करो, ये बदशगुनी दुरुस्त नहीं, याद रखें। शगुन शरीयत में कुछ भी नहीं है, हर चीज़, हर दिन, हर रात, हर पहलू, हर घड़ी अच्छी है, सिवाय इसके कि उस आदमी के अमल अच्छा या बुरा करते हैं उसको, उसके अमल से नहुसत आती है नहीं आती है, लेकिन कोई दिन कोई घड़ी मनहूस और अच्छी और बुरी याद रखिए नहीं होती। लिहाजा अमावस का कोई तसव्वुर नहीं है, आप निकाह कर सकते हैं, बीमारी का इससे बहरहाल कोई ताल्लुक नहीं है, और शरीयत में इसका कोई मुकाम नहीं है कि अच्छा और बुरा होना, या इसमें शादी तय करना नहीं करना, ऐसा कुछ भी नहीं है उधर। जी भाई ने एक सवाल किया कि जब आदमी मरता है तो क्या वो वसीयत कर सकता है कि मरने से पहले कि कुछ मेरे ऑर्गेन, जिस्म के हिस्से मेरे मरने के बाद बेच दो जिससे तुमको फ़ायदा हो, या कुछ चीज़ डोनेट कर सकता है, जैसे आँखें उन्होंने मिसाल के तौर पे कहा। देखिए सबसे पहली चीज़ तो ये है, जब कोई चीज़ मर जाता है, कोई मर जाता है तो शरीयत में उसकी हुरमत है, उसमें कुछ डाला नहीं जाएगा, उसमें से कुछ निकाला नहीं जाएगा,
یہ بات ان کے لیے بھی ہے جو مرنے کے بعد ایک ایک تولہ سرما ڈالتے میت کی آنکھ میں, کچھ ڈالا نہیں جائیں گا اس کے اندر اور کچھ نکالا نہیں جائیں گا اس کے اندر سے. آپ کو کس نے حق دیا اس کی آنکھوں میں سرما ڈالنے کا؟ سننے سے ثابت نہیں کہ آنکھوں میں سرما ڈالنا میت, تو کچھ ڈالنا اور کچھ نکالنا اس سے جائز نہیں. بہت سے لوگ مرنے کے بعد داڑھی کاٹ دیتے, لوگوں کی بولتے ہیں ان کی زندگی میں داڑھی نہیں تھی, بیماری کی وجہ سے رکھے تھے کاٹ دیتے ہیں. آپ کو کیا معلوم بیماری میں نیت کر لیا ہوں گا, آپ کیوں نکال رہے تھے؟ کچھ نکالنا نہیں اور کچھ ڈالنا نہیں ہے, جیسا تھا ویسی اس کی حالت رہیں گی, یاد رکھیں, ٹھیک ہے؟ لہٰذا اب آرگین نکالنا تو ظاہر سی بات ہے میت کی حرمت ہے, لہٰذا اس میں سے کچھ نکالا نہیں جا سکتا. اب رہا معاملہ یہ کہ زندگی میں کیا وہ کچھ چیزیں دے سکتا ہے, تو یاد رکھیے آرگین اگر وہ ڈونیٹ کرنا چاہتا ہے تو آرگین صرف ڈونیٹ کیا جا سکتے ہیں, لیکن آرگین سیل نہیں کیا جا سکتے. علماء نے جو وجوہات کی بنیاد پر آرگین دیا جا سکتے یہ بتائی کہ اگر وہ انسان جو آرگین دے رہا ہے اس کی صحت پر کوئی اثر نہ پڑے, پہلی شرط. دوسرا, وہ جس کو دے رہا ہے آرگین معلوم ہو وہ کون ہو. تیسرا, کہ وہ بغیر پیسے کے دیں گا. مثال کے طور پر والد یا والدہ کی کڈنی خراب ہو گئی, تو نوجوان لڑکا اگر ایک کڈنی پہ سروائیو کر سکتا ہے, ڈاکٹرز پرمٹ کرتے ہیں, تو ایک کڈنی اپنی والدہ والدہ کو دے سکتا ہے. اس لیے کہ اس میں کوئی حرج نہیں, بیچ نہیں سکتا, یاد رکھیں, ڈونیٹ کر سکتا ہے. پیسے کیا اس میں شرط نہیں لگا سکتی, کس کو دیا جا رہا معلوم ہو وہ آرگین, اور وہ دینے سے میرے جسم میں کوئی نقصان نہ آئے. تب ہو سکتا ہے ایسا آپ کو کسی خون دینا ہے, خون دے سکتے آپ. پہلی شرط کہ آپ کے جسم میں کوئی کمزوری نہ آئے, دوسری شرط کہ آپ پیسوں سے بیچے نہ, تیسرا کس کو دیا جا رہا آپ کو معلوم ہو. سیم معاملہ دوسری اعضا کا ہوں گا, چاہے پھر اگر آپ کی والد والدہ رشتے دار میں کسی کی آنکھ نہیں ہے, آپ چاہتے ہیں کہ وہ کافی اہل علم ہے اس کی آنکھ آ جائیں گی تو اس کو کافی فائدہ ہوگا, نابینا ہو گیا ہے, آپ کے ایک آنکھ ڈونیٹ کرنے سے آپ کے جسم کو نقصان نہیں ہے, آپ وہ آنکھ اس کو نہ بیچے اور آپ کس کو دے رہے آپ کو پتا ہو, تو بہرحال کوئی حرج نہیں. تو زندگی کے اندر وہ آرگینس جو زائد ہے اور ڈاکٹر یا پرمٹ کرتے ہیں کہ اس سے صحت پہ کوئی عذر نہیں ہوں گا اور وہ ڈونیٹ کر دے کسی کو بنا کسی قیمت کے, تو درست ہوں گا, ورنہ اگر پیسوں سے بیچا جائیں گا تو ایک بزنس ہو جائیں گا, ٹھیک ہے, اور یہ بہت خطرناک سچویشن آئیں گی. تو لہٰذا آرگینس مرنے کے بعد نکالنا درست نہیں ہے. جیتے جی وہ آرگینس وہ چیزیں ڈونیٹ کی جا سکتی ہے جو اس کے استعمال سے زائد یا کم پہ بھی وہ سروائیو اور جی سکتا ہے, تو دیا جا سکتا ہے وہ تین شرائط کے ساتھ. میں نے ایک سوال کیا کہ بیماری تو گناہ کو ختم کر دیتی ایک مومن کے, تو ایک آدمی اگر خود سے بیمار ہو تو کیا اس کی بیماری سے گناہ معاف ہوں گے؟ تو یاد رکھیں خود سے بیمار ہونے سے نہیں ہوں گے, کہ آپ سوچیں گے بھیگ جاؤں گا بھیگنے سے گناہ معاف ہوں گے, بخار آئیں گا تو بخار سے حدیث میں بخار سے گناہ ہوتے, اس سے نہیں ہوں گے, تو صحت کو خراب کرنا ہے, اس لیے کہ صحت کی حفاظت فرض ہے. اس کے باوجود اگر بیمار ہو جائے تو اللہ رب العزت کیا ہے پھر گناہوں کو معاف کرتا, ٹھیک ہے, یہ اس سے مراد ہے, نہ کہ آپ خاص طور سے جائے اپنے آپ کو بیمار کرے. اور ایسا ایک واقعہ آتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی کے پاس گئے جو بہت شدید بخار میں تھے. آپ نے اس صحابی کے تعلق سے جدیات کیا کہا, علاج بھی کیا, فرق نہیں پڑتا ہے. آپ نے ان سے پوچھا کیا تو نے کوئی دعا کی؟ تو کہا اللہ کے رسول, ہاں ایک دعا کی, اللہ پورے میرے گناہوں کا بدلہ دنیا میں لے لے. کہا اس دعا کی وجہ سے تیری بیماری بڑھ گئی ہے, اتنا علاج کیا جا رہا ہے شفا نہیں ہو رہی ہے. تو کہا ایسی دعا مت مانگو کر اللہ سے, ایسی دعا مانگو اے اللہ دنیا بھی بہتر کر اور آخرت بھی بہتر کر. یہ نہیں کہ مجھے پوری سزا دے دے, بلکہ دنیا اللہ بہتر کر, میرے گناہ معاف کر اور آخرت بھی میری بہتر کر. یہ کیوں کہا تم نے اپنے؟ کہا دعا واپس لو اپنی, یہ ٹھیک ہے. تو لہٰذا خاموخواہ بیمار ہونا اس سے گناہ معاف نہیں ہوں گے, ہو جائے تو ایک الگ شکل ہے. سلام جی, میں نے ایک سوال کیا کہ لوگ خبر میں قرآن دفنا دے کہاں تک درست ہیں؟ دیکھیے خبر میں قرآن دفنانے سے کوئی فائدہ نہیں جس نے زندگی میں قرآن پر عمل نہیں کیا, اور یہ قرآن کی بے حرمتی ہے. یاد رکھی اللہ کا کلام اس لیے آیا کہ آپ اس کو خبروں میں دفنائیں, پایوں کے نیچے ڈالے. گھروں کنسٹرکشن میں لوگ قرآن رکھتے ہیں, میں کہتا ہوں اللہ ایسے گھروں کو برباد کرے جس میں اللہ کی کتاب کی ایسی بے حرمتی ہوں گی, جس میں نالی کا پانی بارش کا پانی کیا کیا اندر جا سکتا ہے بعد میں پایوں کے اندر. قرآن کی بے حرمتی یاد رکھیے, قرآن کے ساتھ یہ سلوک کرنا, نہ اسے خبروں میں دفنایا جائے گا, نہ اسے گھروں کے پائے میں رکھا جائے گا. بلکہ لوگ تو ایسی سی حرکتیں کرتے ہیں, ایک صاحب بتائیں لگے بےچارے مستری تھے, کسی کے گھر کا کام کر رہے تھے اور اچانک بیچ میں چھوڑ دیا. میں نے کہا کیوں چھوڑ دیا؟ تو کہا پہلے تو مجھے کام کو لگائے, اور بولے کہ گھر کے ہر کونے میں ایک قرآنی آیت لگے اور بولے اس کو اندر رکھ کے اس پہ پلاسٹر کرنا, اتنا مشکل جاتا تھا. بولے وہ آیت چونکہ بیچ میں آ جاتی تھی اور اٹکر پہ وہ سیمنٹ چپکتا ہی نہیں تھا, لگا دیا. بولے میں نے پھر بھی چلو چلو اب کیا کرتے, اب کام ہے کام ہے, اپن کر دیا. بولے میں نے پھر چھوڑ کیوں دیے؟ کہا بعد میں آ کے بول رہے ہو غلطی سے لگ گئے تھے. بولے پورے نکالو. اب کہاں کہاں کھود کے نکالو؟ بولے میں نے سب ڈال دیا. بولے اندر یہ کوئی بات ہوئی کہ نہیں؟ بولے غلط سمت میں لگ گئے. بولے اس سے الٹا اثر ہوں گا. یاد رکھیے اللہ کی کتاب اس لیے نہیں آئی کہ آپ اس کو دھوئے کھائے پیے جلائے لکھ کر صاف کر کے پیے دفنائے خبروں میں رکھے میت پہ رکھے عورتوں کو یا ہونے والی لڑکیوں کو جو ہے شادی شدہ ان کو گزارے یا اس طرح کے یا خسمے کھانے کے لیے نہیں آئی. اللہ کی کتاب ہدایت
پڑھ کر عمل کرنے اور جس نے پڑھ کر عمل کیا اس کو کیا ضرورت قرآن کی خبر میں, اس کا تو معاملہ نور اور منور والا ہوں گا, نیکو والا ہوں گا. اور جس نے زندگی میں نہیں پڑھا تو آپ ہزار قرآن رکھے بلکہ قرآنوں میں دفنائیں, کوئی قرآن اس کو فائدہ نہیں دینے والے. تو لہٰذا یہ قرآن کی بے حرمتی ہے کہ میت کے ساتھ اسے دفنایا جائے. اس نے سوال کا گوبری کانیا جو آتی ہے, ڈاکٹر کا کہنا ہوتا ہے کہ یہ متعدی تو اس کے بارے میں ہم کیا کریں. دیکھیے میں نے آپ کو بتا دیا کوئی بیماری متعدی نہیں ہوتی اس عقیدے کے مطابق کہ خود بخود دوسروں کو نہیں لگ سکتی. احتیاط ضروری ہے, اگر ڈاکٹر کہہ رہے کہ یہ بیماریاں متعدی بچوں کو لگ سکتی تو احتیاط کیجیے. لیکن پوری احتیاط کے بعد بھی اگر کسی بچے کو ہو جاتا آپ یہ نہیں بولیں گے اس کی اس کو لگی, آپ یہ کہیں گے اللہ نے اس کو بھی دی اللہ نے اس کو بھی دی. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ یہاں متعدی جو رسول اللہ نے فرمایا کہ کوئی بیماری متعدی نہیں ہوتی, چھوت چھات کوئی نہیں ہے, معنی یہ ہے کہ کوئی بیماری ہو مشرکین کے عقیدے کے مطابق جو سیلف ٹریول کر سکتی ہے, خود کی اس کی مرضی ہوتی ہے, ویسا نہیں ہوتا. لیکن بیماریاں ایک دوسرے کو جا سکتی ہے, لیکن جس کو بھی لگے وہ یہ کہے کہ اللہ نے اس کو دی نہ کہ اس سے اس کو آئی. اس لیے کہ بہت سی بار والدین کو جو بیماری نہیں ہوتی بچوں کو ہوتی, اور بچوں کو ہوتی دوسرے بچوں کو ہوتی, لیکن جو ماں ان کی دیکھ بھال کر رہی ان کو نہیں ہوتی, جس کا دودھ پیتے جسے گود میں رہتے ان کو نہیں ہوتی. تو پتہ چلا بیماری خود سے نہیں, اللہ جس کو چاہتا ہے دیتا ہے. احتیاط بالکل آپ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج نہیں. بھائی نے ایک سوال کیا کہ جیسا میں نے شوگر کے بارے میں بتایا, ان کی والدہ کو شوگر تھی, پہلے دن روزہ رکھا کافی بیمار ہو گئی, انہوں نے اپنے علم کے مطابق کہہ دیا کہ آپ روزے مت رکھیے آپ کو تکلیف ہے, تو اس معاملے میں کیا ہوں گا؟ جبکہ ڈاکٹر سے بھی نہیں پوچھا اور کسی عالم سے بات بھی نہیں کی. تو دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ ہوں گی, کوئی بھی بیماری ہو انسان, اگر وہ بیماری اس کی عبادت نہیں پوری ہونے دے رہی ہے, اس کے جسم کو زیادہ نقصان پہنچا رہی ہے, تو اس عبادت کو توڑا جا سکتا ہے. جیسے کہ نماز میں انسان کھڑا اتنے زور سے چکر آ جائے کہ کھڑے رہنا نقصان دہ, گر جائیں گا, گرنے سے سر ٹوٹ سکتا ہے, ہاتھ ٹوٹ سکتا ہے, پیر ٹوٹ سکتا ہے, لہٰذا وہ نماز توڑ کے بیٹھ سکتا ہے. اس لیے کہ اب اس پر اپنی صحت فرض ہو گئی عبادت بعد میں. اسی طرح اگر کسی نے شوگر میں روزہ رکھ لیا کہ چلو دیکھتے ہیں اور تکلیف بڑھ گئی تو وہ روزہ بالکل توڑ سکتا, کوئی حرج نہیں. رہا سوال اس کا کہ اب کیا کریں, ہم نے چونکہ کسی سے رجوع نہیں کیا, تو اگر واقعے میں پچھلے سالوں کے ایسے ایکسپیرینس تھے آپ کے کہ روزہ رکھنے سے بہت سخت ان کی بیماری ہو جاتی ہے, اس بنیاد پہ آپ نے چھوڑا دیا تو کوئی حرج نہیں. لیکن اب یہ کریں کہ ایک ڈاکٹر سے کنسلٹ کریں, کیا ایک خاتون 10 گھنٹے 12 گھنٹے یا 14 گھنٹے کا روزہ رکھ سکتی ہے؟ اگر وہ کہے کہ ممکن نہیں ان کی صحت کے اعتبار سے, یا انسولین لیتے ہیں تو پھر تو بالکل ناممکن سچویشن ہے. تو بہرحال پھر آپ عالم سے رجوع کریں اور بتائیے ایسا مسئلہ ہے, اور یقیناً اس کا حل یہی ہے کہ پھر وہ روزے نہ رکھے, ہر روزے کے بدلے ایک مسکین کو کفارہ دے دیے کافی ہے. لیکن ڈاکٹر سے آپ کنسلٹ کریں, ہو سکتا ہے وہ شوگر کے نہ ہوتے ہوئے کسی اور وجہ سے وہ ایک بار کر لے, تاکہ ہمارے پاس پکچر واضح ہو جائے, کیوں تو ایک عبادت چھوڑنے کا مسئلہ ہے, اس کے بعد چھوڑنے میں انشاءاللہ ہر روزے کے بدلے کفارہ دے دے, انشاءاللہ وہ زیادہ بہتر ہے. جی بھائی نے ایک سوال کیا کہ انسانی جسم اللہ کی امانت ہے, یہ محترم ہے, تو اس کو پوسٹ مارٹم کرنا کیسا ہے؟ تو دیکھیے پوسٹ مارٹم کرنا یہ درست نہیں ہوگا, سوائے اس کے کہ بہت زیادہ شرعی مجبوریاں ہوں. اس میں فتاوے موجود ہیں علماء کے احکامات, مطلب انہوں نے جو فتاوے دیے موجود ہیں, اشد ضرورت کہ کسی نے کسی کا خط لکھا ہوا لگتا ہے اور اگر پوسٹ مارٹم کے ذریعے کچھ اعضاء نکال کر پتہ کر سکتے ہیں کہ واقعے میں کیا ہے, تب تو الگ ہے, تاکہ خاطی کو سزا دی جائے, اگلے بار وہ ایسی غلطی نہ کرے. لیکن عام حالت میں میں کہوں گا اس سے اجتناب کرنا ہی بہتر ہے. انسانی جسم محترم ہوتا ہے, جیسا ہے ویسی جانا چاہیے, تو احتیاط کرے. اگر ہو سکتا ہے کسی ذریعے سے آپ اس کا پوسٹ مارٹم ٹال کر اس کی لاش نکال لے اور دفنا دے, یہ بہت زیادہ خیر اور بہتر ہوں اس شخص کے لیے. لیکن پھر بھی اگر ایمان والا تھا, اچھا عقیدے والا تھا, تو اس سے کوئی بہت بڑا فرق نہیں پڑے گا. لیکن احتیاط تو اپنی جگہ ضروری ہے کہ ہم ایسے پوسٹ مارٹم سے احتیاط کریں, اس سے بچیں, سوائے شرعی عذر کے ایسا کام ہم بالکل نہ کریں, وہ زیادہ بہتر ہے. سوال یہ ہے کہ کیا وہ لوگ جو لا الہ الا اللہ مرتے وقت پڑھتے تو کیا صرف نیک لوگوں سے لا الہ نکلتا ہے, یا وہ لوگ بھی جو دنیا میں کوئی برے اعمال کرتے ہیں ان سے بھی نکل سکتا ہے, یا وہ صرف جو جنتی اعمال کرتے ہیں ان سے؟ دیکھیے مرتے وقت کس کے منہ سے لا الہ الا اللہ نکلے ہم نہیں جانتے, اللہ سے دعا گو ہمیشہ رہے کہ خاتمہ اسی پر ہو. ہو سکتا ہے کہ انسان پوری زندگی برے کام کرے, بیماری ہو آخری وقت میں توبہ کا موقع مل جائے, رب سے توبہ کر لے سچی اس بیماری کے اندر, اور اس کے منہ سے کلمہ نکل جائے اور پاک اور صاف ہو کر دنیا سے چلا جائے. اس لیے کہا جاتا ہے کسی کی موت جب تک آپ نے نہیں دیکھی اس کے عقیدے پر اس کے ایمان پہ ٹپنی مت دیجئے کہ ایسا مرا ہوں گا فلاں مرا ہوں, نہیں ہم نہیں جانتے. ہو سکتا ہے ایک پرلے درجے کا کافر ہو, اپنے موت کے آخر وقت میں ایمان لا چکا ہو, اور جب مرا ہو اللہ کے پاس تو اس کے درجے ہم سے اونچے ہوں, ہوتا ہے اس. لہٰذا یہ ہر اس شخص سے اللہ نکلوا سکتا ہے کلمہ جس سے وہ چاہتا ہے, ہم ہمیشہ زندگی میں دعا گو رہے اکثر ہی. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ ارے کچھ بھی عمل کرو اس کا مطلب آخر وقت میں اللہ کریں گے. اکثر جو انسان جس طریقے پہ زندگی گزارتا ہے عموماً دیکھا گیا وہی الفاظ اس کے منہ سے نکلتے ہیں. تو ہم ہمیشہ کوشش کریں اللہ کا ذکر اذکار کرتے رہیں, نیک بنتے رہیں,
ہو سکتا ہے اس نیکی کی وجہ سے اللہ نکال دے، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کوئی بد آدمی رہا ہو، سچی توبہ کیا ہو، اللہ قبول کر لے اور اس کو بھی آخری وقت میں جو منہ سے لا الہ الا اللہ نکل جائے. بھائی نے ایک سوال کیا کہ پرفیوم سے کیا نماز ہوتی ہے چونکہ اس میں الکحل ہوتا ہے؟ دیکھیے پرفیومس میں جو الکحل ہوتا ہے وہ الکحل نہیں ہوتا ہے جو پیا جاتا ہے. آئسومرس ہوتے ہیں، الکحل کے ٹائپس ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، آئسو پروپائل، آئسو ایتھیل، آئسو میتھل، اس کے آئسومرس ہوتے ہیں، لہٰذا وہ شراب نہیں ہوتے، وہ الکحل نہیں ہوتا جو پیا جاتا ہے. یہ کیمیکل فارمولا ہوتا ہے، کوئی اسے پیئیں گا تو اس کی زبان وبان سب گل جائیں گی، سڑ جائیں گی، چونکہ وہ بہت تیز ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ کیمیکل ہوتا ہے. تو چونکہ پرفیوم سے وہ کیمیکل والا الکحل ہوتا ہے، لہٰذا اس کے استعمال میں ان شاء اللہ عزیز کوئی حرج نہیں ہوں گا، ٹھیک ہے، چونکہ وہ پینے والا نہیں ہوتا ہے. کسی نے انٹرنیٹ کے ذریعے ایک سوال کیا، کیا انسولین لینا حرام ہے حلال؟ تو بہرحال میں سمجھتا ہوں انسولین میں ایسی کوئی چیز تو نہیں ہے کہ جو حرام کرے اس چیز کو، لہٰذا اس میں اگر جائز اشیاء آتا ہے جو انسانی جسم کو مدد کرتے ہیں، تقویت دیتے ہیں اس کے کھانے کے ختم کرنے میں اور شوگر کے لیول کو کم کرنے میں، جو کہ اس کا جسم نہیں پیدا کر پاتا، تو بہرحال میں سمجھتا ہوں لینے میں اس کے لیے بہرحال کوئی حرج نہیں. میں نے ایک سوال کیا کہ کوئی شخص ہو، کوئی بچہ ہو جس کو سنے بھی نہیں آتا اور دکھتا بھی نہیں ہو، دونوں چیزیں، اس کو سنے بھی نہیں آتا اور اس کو دکھتا بھی نہیں ہے کہ وہ کیا مطلب بول رہا ہے. لوگوں کو کھڑے رہنے دو، سوال کرنے والے کھڑے رہنے، سوال کرنے والے کھڑے رہنے. جو شخص جو ہے بچہ ہے جس کو سنے بھی نہیں آتا اور دکھتا بھی نہیں، ایسا شخص نماز پڑھنا چاہتا ہے تو بھی ظاہر سی بات ہے دکھتا بھی نہیں اس کو اور سنے نہیں آتا، تو نہ اس نے نماز سیکھ سکتا ہے، نہ اس نے کبھی کسی کو دیکھا ہوگا کہ نماز کیسی پڑھی جاتی ہے، تو کیا ایسا شخص جنتی ہوں گا؟ تو دیکھیے ایسے لوگ جو گونگے اور بہرے ہو پیدائش، نابینا بھی ہو سکتا ہے اس میں، لیکن کیونکہ کبھی کبھار ہوتا ہے کہ نابینا سنتا اور بولتا ہے، دیکھ نہیں سکتا، تو اب اس میں یہ بھی شامل کر سکتے ہیں، گونگا اور بہرا ہو جو کبھی سن نہیں سکا جس سے عمل نہیں کر پائیں گا دیکھ نہیں سکا، یا اندھا ہو جو دیکھ نہیں سکا اور بہرا اور گونگا بھی ہو جس سے عمل دیکھ نہیں سکا، اور عموماً جو لوگ سن نہیں سکتے بول بھی نہیں پاتے ہیں، اس لیے کہ سنے نہیں آتا تو کبھی بولنا بھی نہیں سیکھتے ہوں، تو عموماً بہرے لوگ گونگے بھی ہوتے ہیں، کبھی کبھار گونگے جو بہرے نہیں ہوتے بول کچھ نہ کچھ بول لیتے، لیکن جو بہرے ہوتے ہیں گونگے بھی ہوتے ہیں، اس لیے کبھی سنتے نہیں تو بولتے بھی نہیں. ایسے لوگ، اسی طرح وہ بوڑھا جو اتنے بڑھاپے میں انتقال کرا ہو کہ جب اسلام آیا تو اس کی عقل ماری گئی ہو، اس کو کچھ سمجھ میں نہیں آتا تھا تب اسلام آیا وہاں، اسی طرح وہ لوگ جو قوم جو ہے گزر گئی جس تک کوئی ڈرانے والا آیا ہی نہیں، کبھی اصحاب فطرہ کہتے ہیں ایسی قوم جس تک کوئی ڈرانے والا کبھی آیا ہی نہیں، وہ شخص جو پاگل ہو گیا، جو پوری زندگی پاگل رہا اور اسی میں موت آ گئی، ایسے لوگوں کے لیے حدیث میں آتا ہے کہ روز قیامت انہیں الگ کیا جائے گا، اور ان لوگوں کے پاس اللہ جو قوم میں وہ تھے اس قوم کا رسول بھیجیں گا، اور وہ رسول آ کر ان کو دعوت اسلام دیں گا، ٹھیک ہے، جو اس کی دعوت قبول کر لیں گے وہ جنت میں جائیں گے، جو وہاں انکار کریں گے وہ جہنم میں جائیں گے. اس لیے کہ دنیا میں مقصد تھا اطاعت، اگر وہاں بھی اطاعت کر لے، چونکہ یہاں وہ گونگے بہرے اندھے کانے بوڑھے سمجھدار نہیں تھے پاگل تھے، تو وہاں ان کو اطاعت کرنا ہے، مان لے تو جنت، نہ مانے تو جہنم. دوسری ایک روایت میں جو آتا ہے مسند احمد کی، وہ یہ ہے ایسے لوگوں کو اللہ رب العزت جمع کریں گا اور کہیں گا جہنم میں کود جاؤ، جو جہنم میں کود جائیں گا اللہ اس کو جنت میں ڈالے گا، جو نہیں کودیں گا اسے جہنم میں ڈالے گا. اس لیے کہ دنیا میں مقصد تھا اللہ کی اطاعت، اگر رب کہہ رہا ہے کود جاؤ تو کود جانا ہے، نہیں کودیں گے تو پکڑ ہوں گی، سمجھے آپ بات کو. تو روز قیامت جو لوگ واقعتاً کچھ سن نہیں پائے، دیکھ نہیں پائے، جسے سیکھ نہیں پائے، نماز روزہ کچھ نہیں پتا بیچاروں کو، ایسے لوگ روز قیامت اللہ ان کے پاس نبی اور رسول بھیجیں گا، وہ انہیں دعوت دیں گے یا پھر جہنم میں کودنے کا حکم دیں گا. بہرحال کیا کس کے ساتھ ہوں گا واللہ عالم بالصواب، ہم نہیں جانتے، لیکن یہ ہوں گا اطاعت جو کریں گا اس کو جنت ملیں گی، جو نہیں کریں گا وہ جہنم میں جائیں گے. قرآن آیت پڑھ کر پانی پہ دم کرنے سے کیا پانی مکروہ ہو جاتا ہے؟ دیکھیے قرآن آیت پڑھ کر آپ انسان پہ دم کرے زیادہ افضل ہے، اگر دم نہ کر سکتے تو آپ پانی پر بھی دم کر سکتے، جو پانی وہ استعمال کرے، وضو کرے اس سے، غسل کرے اس سے، تکلیف کی جگہ پر بہائے، سر پر ڈالے، یا جو بھی ہے یہ بھی کیا جا سکتا، کوئی مسئلہ نہیں. علماء کا اختلاف جس مسئلے میں وہ یہ ہے کہ دم کر کے پینا چاہیے نہ پینا چاہیے، اور دونوں کی اپنی دلیل ہے، کچھ نے کہا نہیں اور کچھ نے کہا ہاں. بہرحال تو یہ بیماری کی کثرت، اس کی قوت اور اس کی تکلیف کے مطابق کہا جا سکتا ہے کہ امراض جسمانی اندر ہیں جس کی وجہ سے دم کیا گیا، پانی پینے سے فائدہ ہو تو دم کر کے پی سکتا ہے، لیکن امراض ظاہری ہے تو پینے کی ضرورت نہیں. وہ جو باطنی طور سے اوپر سے لگائے، ہاتھ دکھ رہا ہے تو پانی اوپر سے بھائے دم کیا ہوا، چہرے پر ڈالے، آنکھوں میں تکلیف ہے تو آنکھیں دھوئے، اسے وضو میں ملا کر وضو کرے، یا غسل کے پانی میں ڈال کے کرے. تو اس طرح سے اگر پانی استعمال کیا جائے دم کر کے، تو میں سمجھتا ہوں شرعی بات ہے، کوئی حرج نہیں، لیکن خود دم کرنا فزیکل سامنے زیادہ بہتر ہے، اس لیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ماں عائشہ سے کہا تھا مجھ پر دم کرو، وہ موزتین پڑتی، اور دم کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ایسا پھونکے جس میں تھوڑا تھوک لوا بڑے، اور پھر اس کو ایسا پھیرے اس چیز پہ، اس تکلیف کی جگہ پہ، چہرے پہ، سر پر، اعضا پر، تکلیف والی جگہ پہ پھیر سکتے ہیں.
بھائی نے ایک اچھا سوال کیا کہ جیسا میں نے کہا کہ دم جو کی جاتی چیزیں اگر شرک نہ ہو تو دم کیا جا سکتا ہے, اور یہ بات واضح تھی کہ یہ مراد قرآن سے ہٹ کر کچھ چیزیں ہیں, کچھ دعائیں ہیں, کچھ ذکر و اذکار ہیں. اس معاملے میں یاد رکھیے, وہ باتیں جو دم کی جا رہی ہے رقیہ کے طور پر پھونک کر پڑھی جا رہی ہیں, یہ جو آدمی پڑھنے والا ہے اس کا عقیدہ بہت زیادہ ہے میں اس کے پھونکنے اور دم کرنے پر. تو لہٰذا اگر کوئی مسلمان ہو اور وہ قرآن حدیث سے ہٹ کر کچھ ایسے کلمات ادا کرتا ہے جن کلمات میں شرک بالکل نہ ہو, بدعت خرافات نہ ہو, شیاطین کو خوش کرنا, جنوں کو خوش کرنا, یا بڑے بڑے کافروں کے نام لینا نہ ہو, جیسا لوگ تعویذات دیتے ہیں اس میں کافروں کے نام لکھتے ہیں, ایسا کچھ بھی نہ ہو, بالکل پاک ہو اور واضح الفاظ ہو اس میں رب کو وہ خوش کرتا ہے, تو لہٰذا اگر ویسے کلمات پڑھ لے, ویسے قرآن حدیث میں ایسے کلمات ہے پھر بھی اگر ہو جس میں شرک نہ ہو تو وہ پڑھ کر دم کر سکتا ہے, اس میں کوئی حرج نہیں. لیکن غیر مسلم سے دم کرانا درست نہیں ہوں گا, اس لیے کہ مالج کا عقیدہ بہت اہمیت رکھتا ہے جب بالخصوص نفسیاتی یا جادو کا علاج آپ کر رہے ہیں, مالج علاج کرنے والے کا عقیدہ. اس لیے کہ جب یہ غیر مسلم دم کریں گا تو کہیں نہ کہیں ایک تصور جاگے گا کہ جب یہ دم کر رہا ہے اس سے فائدہ ہو رہا ہے تو اس کا عقیدہ کہیں نہ کہیں درست ہوں گا اور وہ متوجہ ہوں گا اس کے دین اس کے مذہب کی طرف. بھائی نے سوال کیا سگریٹ یا تمباکو حرام ہے مکروہ, تو یاد رکھیے سگریٹ اور تمباکو یہ حرام ہے, یہ حرام ہے. ہر وہ چیز جس سے انسانی نفس کو جان کو نقصان ہوتا ہو وہ حرام ہے, ہے نا. تو بس سگریٹ اور تمباکو, کوئی ایسی پاکٹ یا کوئی ایسے بیڑی کا کٹا یا جو ہے سگریٹ کا نہیں آتی یا کوئی الکوہل نہیں آتا جس میں یہ لکھا نہ ہو کہ اس کے اندر اس کے پینے سے آپ کو کینسر ہو سکتا ہے, فلاں ہو سکتا ہے, یہ ہو سکتا ہے. لہٰذا خود جب کمپنی اعلان کر رہی تو ایسی اشیاء جس پہ لکھا ہوا ہو یہ بدرجہ اولی حرام ہے کھانا. تو لہٰذا ہر وہ چیز جو انسانی نفس کو نقصان پہنچائے, صحت نعمت ہے, اس نعمت کو ضائع کرے وہ حرام ہے, یاد رکھیے. تو یہ مکروہ نہیں, یہ سراسر حرام ہے, اس لیے کہ انسانی جانوں کے جانے کی سب سے بڑی وجہ بیماریاں نہیں ہیں, یہ تمباکو ہے. دنیا کے اندر ایکسیڈنٹس بھی نہیں, یاد رکھیے, جنگیں بھی نہیں ہیں, یہ تمباکو ہے. تو لہٰذا اس سے بچنا پڑے گا اور یہ شریعتاً حرام ہے. گو لوگ مکروہ بول کر کھائے, مکروہ وہ چیز ہوتی ہے جس کو کبھی کبھار کر لیا جائے تو ٹھیک, یا مکروہ بول کر دن رات کا عمل بنا لیا, تجارت بنا لی اور سب کچھ کر رہے ہیں, شریعتاً بالکل جائز نہیں ہے. وہ چیز جو انسانی نفس کو ذرہ برابر بھی نقصان پہنچائے وہ شریعت نے جو ہے اس کو حرام قرار دیا, سوائے اس کے کہ بہرحال پھر وہ مجبوری بن جائے. کہ مثال کے طور پر آگ انسانی جسم کو نقصان ہی پہنچاتی ہے, رسول اللہ ہمیں اس سے علاج نہ کرو, سوائے مجبوری میں کوئی علاج نہ ہو تو پھر آگ یا کرن سے علاج کیا جا سکتا ہے, یہ لاسٹ ریسورٹ ہے. لیکن تمباکو تو نہ علاج ہے نہ کچھ ہے, ظاہر سی بات یہ نقصان دہ چیز ہے, لہٰذا اس کو استعمال نہیں کیا جائے گا, یہ حرام ہے. اگر بیوی جسمانی طور پر کمزور ہو تو دو بچوں کی پیدائش میں گیپ بڑھانے کے لیے انہوں نے لکھا کہ کانڈومس اور دوسری دواؤں کا استعمال کس حد تک درست اور جائز ہوں گا. ایک اچھا سوال کیا کسی نے کہ اگر خاتون ہے جو کمزور ہے صحت کے اعتبار سے اور اگر دو بچوں میں فرق رکھنے کے لیے ہم دیگر چیزیں جو کانٹراسیپٹیوس ہوتی استعمال کریں تو کہاں تک درست ہوں گا. تو دیکھیے, یاد رکھیے, اگر واقعتاً شرعی اعتبار سے آپ کی بیوی اتنی کمزور ہے, وہ کمزوری نہ ہو جو بس جسم بگڑ جائیں گا, خوبصورتی بگڑ جائیں گی, صحت ہو جائیں گی, یہ سب نہیں, واقعتاً اگر شرعی اعتبار سے ایک بچے کی پیدائش کے بعد اتنی کمزوری خاتون میں آ جائے جس کمزوری کی وجہ سے اگلی اولاد میں گیپ رکھنا ضرورت ہے, تو سب سے بہترین اس کا ایک حل یہ ہو سکتا ہے کہ انسان کوشش کرے جتنا زیادہ دور رہ سکتا ہے دور رہے, لیکن یہ بھی کبھی کبھار محال ہو جاتا ہے, ناممکن ہو جاتا ہے, دو سال گیپ رکھنا تو اتنے دن کیسے بیوی سے دور رہیں گے. ٹھیک ہے, دوسرا یہ کریں گا وہ تمام جائز طریقے جن جائز طریقوں کے ذریعے جو اولاد کی پیدائش کو ٹیمپرری روکا جا سکتا ہے اس کو استعمال کریں گا, جس میں یہ ہو سکتا ہے کہ پلس کھائے جا سکتے ہیں, مختلف گولیاں آتی ہیں جو خواتین کھاتی ہیں جس کی بنیاد پر ان کو اولاد تھوڑے دیر جتنے دن وہ کھائیں گی اولاد نہیں ہوں گی, لیکن اس کے نقصان یہ آپ کا ذمہ ہے, اس کا سائڈ افیکٹس یہ آپ کا مسئلہ ہے. نہیں تو بولیں میں نے کہہ دیا اور آپ نے کھا لیا اور بیمار ہو گئے, اس کے بڑے سائڈ افیکٹس ہوتے ہیں سائیکولوجیکل اور فزیکل, یہ میں بھی جانتا ہوں, اس پہ خود لکھا ہوا ہوتا ہے کہ مینسس بگڑ جاتا ہے, ماہواری غلط آتی ہے, سر درد ہوتا ہے, وہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے, لیکن آپ اتنے دن کے لیے مانیں جو اولاد پیدا ہونے سے روکتی گولیاں کھا سکتے ہیں. دوسرا, مرد بھی ایسی گولیاں کھا سکتے ہیں جو جس کے وجہ سے یہ ہوتا ہے, ایسی گولیاں مردوں کے لیے بھی آتی ہیں. ٹھیک ہے, اسی طرح انجیکشنس آتے ہیں جو مرد لیتے ہیں, یاد رکھیں انجیکشن ران میں لیے جاتے ہیں جس کی وجہ سے 3 مہینے تک جو ہے اس کو اولاد پیدا ہونے کی, اس لیے کہ اس کا سپرم کاؤنٹ کم ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے. ٹھیک ہے, تو ایسے مختلف اسی طرح کچھ چیزیں ہوتی ہیں جو مرد اپنے عضو خاص پہ لگا سکتا ہے, کچھ ہوتی ہے جو عورتوں کے اس میں لگایا جاتا ہے, فیمیل کانڈوم اینڈ میل کانڈومس ہوتے ہیں, میل کانڈومس فیمیل دونوں کانڈوم آپ وہ بھی, لیکن سب ٹیمپرری حل ہے, یاد رکھیے, پرماننٹ سولوشن نہیں ہوں گا کبھی بھی, ہمیشہ کی اولاد روکنے کے لیے یہ نہیں کیا کریں گا, وہ یوز کر سکتے ہیں. اسی طرح کچھ دوائیں ہوتی ہیں جو عورت کی شرمگاہ میں ڈالی جا سکتی ہے جس سے اولاد نہ ہو بستری کے وقت, یہ تمام جائز طریقوں میں استعمال کر سکتے ہیں. لیکن ایک طریقہ جو ہمارے پاس استعمال ہوتا ہے عموماً بہت زیادہ کاپرٹی لوگ یوز کرتے ہیں, شریعتاً جائز نہیں, یاد رکھیں,
یہ بتا دوں میں اس کی وضاحت ضروری تھی. اس کے علاوہ بھی کچھ ہوں گے تو اگر وضاحت ہو تو میں بتا سکتا ہوں. یہ مجھے معلوم یہ طریقہ درست نہیں, اس لیے کہ کوپرٹی جو ہوتا ہے اس میں ایک ایک ٹی ہوتا ہے, ایک آلہ ہوتا ہے جو عورت کی شرمگاہ میں جو لگایا جاتا ہے, عضو خاص میں ڈالا جاتا ہے, جو اندر جا کر جو ہے اولاد کی پیدائش کے لیے جو ہے منی جو ہوتا ہے مرد کا اندر جانے نہیں دیتا, جس سے اولاد کی پیدائش رک جاتی کہا جاتا ہے. لیکن یہ درست نہیں ہے. کوپرٹی جو کام کرتا ہے وہ ایسا کرتا ہے کہ وہ اندر جا کے لگ جاتا ہے, جو ہی عورت کے انڈے سے مرد کا جو ہے نطفہ اسپرم جو ہے جا کر لگتا ہے, وہ ارلی سٹیجز میں ایک آدھ ہفتے کے اندر اس کو جھڑا دیتا ہے. تو یہ تو ارلیسٹ ابارشن ہوتا ہے. وجود میں آنے کے بعد وہ جو ہے سو کٹ کرتا ہے ماں کے جسم سے. جو بھی آپ کو اور مجھے پریکاشن لینا ہے وجود میں آنے سے پہلے ہے, بیفور کا. ایک بار کنسیپشن ہو گیا, کنسیو ہو گیا, پیٹ میں وجود آ گیا, چاہے ایک دن کیوں نہ ہوا ہو, اب ضائع نہیں کیا جا سکتا. یاد رکھیے, جو کچھ احتیاط آپ نے کی ہو, مثال کے طور پہ آپ نے سب کچھ کر لیا اور اس کے بعد بھی اولاد وجود میں آ گئی, اب اس کو آپ ضائع نہیں کر سکتے, اس لیے کہ اللہ نے جو تقدیر میں لکھا ہے اس کو تو پیدا ہونا ہی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو طریقہ تھا اولاد سے تھوڑے دیر کے لیے گیپ رکھنے کے لیے جو کرتے تھے, وہ یہ تھا کہ عزل کرتے. عزل کا طریقہ یہ معاملہ تھا کہ ایک انسان اپنی بیوی سے ہمبستری کرے اور اس سے پہلے کہ اس کا منی خارج ہو اس سے دوری اختیار کر لے, اس کو کہتے عزل. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ سوال ہوا عزل کے تعلق سے, آپ نے کہا کیا لوگ عزل بھی کرتے ہیں؟ اگر کرتے ہیں تو یہ اپنے بچوں کو جو ہے ایک قسم کا مارنا ہی ہوا, لیکن بحالت مجبوری, شرعی عذر کے تحت, وجود میں آنے سے پہلے. میں پھر کہہ رہا ہوں, وجود میں آنے کے بعد تو آپ کچھ نہیں کر سکتے سوائے اس کے پیدا ہونے کے. وجود میں آنے سے پہلے جو جائز طریقے ان کے استعمال کر کے آپ اگر اپنے اولاد میں تربیت کے حساب سے یا پھر جو صحت کے حساب سے گیپ رکھنا چاہے کوئی حرج نہیں, لیکن وہ غیر شرعی نہ ہو. اور اگر اتنی احتیاط کے بعد بھی وجود میں آ گیا, اس لیے کہ ہر کمپنی چاہے وہ پلس دیا آپ کو یا کانٹراسیپٹیوز بنائے یا کانڈمز بنائے, یہ ضرور لکھتی ہے کہ اس کے بعد بھی کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے, ہم اس کے ذمہ دار نہیں, پہلے اس پہ لکھا ہوا تھا اس کی شرائط کے اندر. تو لہٰذا اگر اس کے بعد بھی انسان وجود میں آ جائے تو یہ ان کو پیدا ہونا حق ہوں گا, اب اس کو قتل نہیں کیا جا سکتا. اچھا, بھائی نے ایک سوال کیا کہ کچھ بچوں کو نیمونیا ہو جاتا ہے, سردی کی بیماری ہوتی ہے. میں اور بھی اضافہ کرتا ہوں, کچھ لوگوں کو وہ بچوں کے گال سوج جاتے ہیں, گال پھول جاتے ہیں, کچھ ہوتا ہے تو لوگ جو ہے لوگوں کے پاس لے جاتے ہیں جس میں وہ پیاز کاٹتے ہیں یا گھاس لے جاتے ہیں کبھی, اور وہ گھاس پہ کچھ تو بھی یوں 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 کرتے ہیں اور پھونک دیتے, بولتے ہو گیا مسئلہ, یا چہرے پر پھونک دیتے ہیں. یاد رکھیے, آپ رقیہ علاج الگ چیز ہے, لیکن وہ جو گھاس کے ذریعے کرتے ہیں, پیاز منگا کے کچھ پڑھ کر دم کرتے ہیں, دیکھیے علاج کے طور پہ پیاز کا عرق دے رہے وہ سمجھ میں آ رہا, لیکن کچھ پڑھ کر دم کرتے ہیں اور بولتے ہو گیا جو کہ شرعی بھی نہیں ہوتا, غیر شرعی ہوتا. گھاس منگاتے ہیں, گھاس سے پڑھ کر یوں یوں کر کٹ کر دیتے کچھ, بولتے یہ کٹ کرنا مطلب بیماری نہ ہو, اور فلاں تو بہرحال شرعی اعتبار سے یہ طریقہ درست نہیں ہوگا. بعد لے جاتے ہیں جو قرآن حدیث سے دعویٰ کرتا ہے علاج کا, اور پھر اس پہ جو ہے قرآن پڑھتا ہے, ٹھیک ہے, اور قرآن پڑھنے کے بعد لیکن نیمبو بھی کاٹتا ہے, ناریل بھی پھوڑتا ہے, اور باقی کچھ اور بھی کام کرتا ہے جس سے پھر وہ پھر منہ پہ پانی مارتا دم کر کے, جس سے وہ آدمی کچھ بولنے لگتا ہے الفاظ کی بات چیت. دیکھیے سب سے پہلی چیز تو یہ, انسانی جسم پر جادو ہونا ثابت ہے, انسانی جسم میں جنوں کا داخل ہونا یہ ثابت ہے, انسانی جسم میں جن جا سکتے ہیں, شیطان جا سکتا ہے. دوسرا یہ کہ اگر کوئی شخص واقعی میں قرآن سے علاج کرے تو نیمبو اور ناریل کا کوئی تعلق ہی نہیں علاج سے, نہ ہی بلاؤں کا نہ ہی مرچی کا. تو لہٰذا اگر وہ خالی قرآن سے علاج کرتا ہے جس میں وہ پانی مارنا تو کوئی حرج نہیں, قرآن پہ دم کر کے پانی مارنے سے شیطان اگر جس میں ہو تو شیطان چونکہ آنکھ سے بنا ہے تو پانی سے اس کو نفرت ہے. دوسرا اگر دم کیا ہو پانی ہو تو اپنا اثر رکھتا ہے, مار سکتے ہیں. اور یہ بھی درست ہے کہ وہ سوال جواب بھی ہو سکتا ہے کہ جن اس کے جسم میں آ جائے اس کو کچھ جوابات دے یا کچھ وہ سوال کرے تو اس کو بتائے, لیکن اس کی کوئی بات مانی نہیں جائیں گی. دوسرا یہ کہ وہ اس طرح کی چیزیں نہیں کریں گا کہ لیمبو بلا میں یہ فلاں بڑباغل الو اور زعفران اور پتہ نہیں کیا کیا منگاتے ہیں نا, فلاں بیگن سڑے ہوئے آلو مرچیاں, یہ سب شرعی اعتبار سے درست نہیں ہوں گا. بقیہ رہا قرآن سے پڑھنا, علاج کرنا اور اس کا بات کرنا, منہ پہ پانی مارنا, بہرحال یہ درست ہو سکتا ہے. اگر کسی کو جن کا اثر ہو جائے تو اس کا علاج کوئی بھی قرآن سے کر سکتا ہے یا علاج کرانے والے مولانا ہی ہو سکتے ہیں؟ دیکھیے علاج کوئی بھی انسان کر سکتا ہے کتاب و سنت کے مطابق اگر اس کو علم ہو تو, یا پھر مخصوص اگر بیماری لمبی ہو تو ظاہر سی بات ہے ایک ایسے آدمی کے پاس جانا پڑے گا جو مخصوص طور سے بہرحال اس کا علاج کرے, جو ایکسپیرینس رکھتا ہو. دوسرا ایک سوال تھا بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز کے لیے اسلام میں کیا دوا ہے متأثر. بہرحال میں اس کے تعلق سے بلڈ پریشر اور ڈائبٹیز کے تعلق سے شرعی اعتبار سے کوئی دوا تو نہیں جانتا ہوں, بس اتنا ہی کہ اللہ کا ذکر کرنے سے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے. اگر بلڈ پریشر کا تعلق اس سے ہے تو آپ ذکر اللہ کا زیادہ کیجیے, لیکن بہرحال دوا اپنی جگہ چلنے دیجیے, سنت سے ایسی کوئی دوا ثابت نہیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, سبحان ربک رب العزت عما یصفون, وسلام علی المرسلین, والحمد للہ.